Subhanallah wa bihamdihi 'adada khulqihi wa rizqa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid-din. Rabbi zidni 'ilma. Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an, rizqan tayyiban wa 'amalan mutakabbala. Amin summa amin. Surah Az-Zumr Makki Surat 8 Rakuat 75 Ayat Tartib ke Itibar se 39th number par aane wali surat is surat ka naam is hawale se ki isme ayat number 71 aur 73 mein Zumara grohon ka aur groups ka tazkira hai jinme se kuch ko jannat ki taraf aur kuch ko jahannam ki taraf le jaya jayega to us hawale se is surat ka naam Sura Zumar agar hum dekhen تو زمانہ نزول یہ ہجرت حبشہ سے پہلے نازل ہونے والی صورت ہے اور یہ وہ دور ہے جب ابھی مسلمانوں کا بالکل ابتدائی دعوت کا مرحلہ شروع ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصین له الدین ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دون الله أولياء ما نعبد إلا ليقربونا إلا إلى الله زلفى اس کتاب کا نزول تنزیل الکتاب یہ کتاب جو تم پڑھ رہے ہو یہ the best کتاب ہے ایسی کوئی کتاب نہیں یہ آہستہ آہستہ نازل کی گئی ہے یک لخت نہیں slow steady اس کے نزول کا طریقہ ہے اور یہ رب اس کی طرف سے ہے جو رب حکیم ہے اس کا کلام بھی حکیم ہے تو لہٰذا یہ کتاب جو حق ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اتاری گئی ہے اس سے اس کی حکمتیں دانائی کے طریقے سیکھو حکمت سے زندگی گزارنا اور حکمت سے دعوت کا طریقہ سیکھو اس کے حق کو مانو اور اس رب کی عبادت اور اطاعت خالصتاً اس کی رضا کے لیے کرو پورے اخلاص اور خلوص کے ساتھ اس کی بندگی کرو نہیں تو یاد رکھو یہ رب زبردست ہے جس کا یہ کلام ہے اگر پورے اخلاص اور خلوص کے ساتھ اپنی بندگی اس کے ساتھ مخلصانہ طور پر نہیں کرو گے تو اس کی پکڑ اس کی پوچھ کچھ اس کا حساب کتاب بڑا زبردست ہے سورہ زمر کا بنیادی مضمون اخلاص اور مخلصانہ عبادت اور بندگی کی طرف مائل اور پھر اللہ سبحانہ تعالی وہی اخلاص کے طریقے دہرا لیجئے اخلاص کیا ہے پانچ طریقوں سے خلوص اور اللہ کی طرف رجوع کرنا رجوع کرنے کے پانچ طریقے خوشی کی حالت میں شکر کے لیے غمی کی حالت میں اپنے دکھ کے بیان کے لیے کسی حالت میں رہنمائی کے لیے گناہ کی حالت میں توبہ کے لیے اور پھر اپنی حاجت روائی کے لیے تو یہی اخلاص اور یہی اخلاص کے ساتھ رجوع کرنا بنیادی طور پر مضمون ہے ساری کی ساری سورہ زمر کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کائنات کی مثالیں ہمیں ہماری ذات کی مثال چاند سورج ستارے پورے کائنات کے نظارے دکھا کر کرے گا کہ دیکھو کیسے ساری کی ساری کائنات پورے خلوص اور اخلاص کے ساتھ مخلصانہ طریقے سے اللہ کی بندگی اور عبادت کی طرف رجوع کرتی ہے پلٹتی ہے سب اللہ کی اطاعت کی طرف رجوع کرتے ہیں یہ بتانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالی سورہ زمر کی آیت نمبر 53 آیت نمبر 53 رکوع نمبر 6 کی آیت رجوع کا ایک بہترین طریقہ اور اس پر تبصرہ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ
Allah subhanahu wa ta'ala ne surah Zumer ke bunyadi mazmoon mein yahi samjhaya ke is haq aur is hikmat wale hukm ko maan kar pure khaloos ke saath rab ki bandagi uski itaat uski farma bardari ki taraf rujoo karo jaise zameen aasman rujoo karti hai aur agar kami kutahi ho to meri taraf tauba se rujoo karo ye ayat Allah subhanahu wa ta'ala ki puri rehmat isme josh mein nazar aati hai Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam se mukhatib hai ki aap logon ko bata dijiye قل اب کہہ دیجئے کہ سارے کے سارے میرے بندوں یا عبادی میرے بندوں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں سے مخاطب ہیں یہ کون سے بندے ہیں یاد رکھئے گا یہ سارے اپنے بندوں سے مخاطب ہیں یہ خالصتاً اللہ کے کوئی بڑے عبادت گزار تحجد گزار روزہ دار کوئی اللہ کے دین کی خدمت گزار کوئی مجاہد کوئی مومنین سے مخاطب نہیں ہے بلکہ کن سے مخاطب ہیں الذین اسرفوا علی انفسہم ان سے مخاطب ہیں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتیاں کر لی اللہ کی بندگی اللہ کی بندگی میں کمی کر کے اس کی نافرمانی کر کے اس کے اخلاص میں کمی کر کے حق کے اتباع میں کمی کر کے انہوں نے اپنی جانوں پر اپنے ظلم کر کے اپنی جانوں پر گناہوں کے انبار کا اضافہ کرنے کا زیادتی اور گناہ کر لیا ہے ایسے وہ تمام گناہگار لوگ جنہوں نے نافرمانی اور سرکشی اور نسیان کا طریقہ اختیار کر کے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہیں ان سے اللہ مخاطب ہو رہا ہے پوری رحمت کے ساتھ کہ میرے بندوں ظلم کر لیے نافرمانیاں کرنی مخلصانہ عبادت سے محروم رہے ہو تم مایوس نہ ہو جاؤ تم مایوس نہ ہو جانا نہ امید نہ ہو جانا پریشان نہ ہو جانا گھبرا نہ جانا کہ اب تمہارے لیے فرار کا کوئی ذریعہ نہیں ناکام ہو گیا نامراد ہو گیا برباد ہو گیا جہنم میں جھونکے جاؤ گے تم مایوس نہ ہونا میری رحمت سے مایوس نہ ہونا کیوں کیونکہ میں سب کے سارے گناہ بخش دوں یہ وہ اللہ کی آیت ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت پورے جوش میں نظر آتی ہے کوئی کتنا گناہگار کوئی کتنا زیاکار کوئی کتنے دامنوں کے دھبے لے کر آئے گا مایوس نہ ہونا میری رحمت قیامت تک میرے غضب پر غالب رہے گی میں تمہارے سارے گناہ بخش دوں گا کیوں میں تو ہوں ہی غفور الرحیم اس بخشت کو لینے کے لیے تم ایک کام کرنا میری طرف رجوع کر لو میری طرف پلٹ آؤ جھولی پھیلا کے مجھ سے تائب ہو کے بخشش مانگ لو اور اس کے بعد فرما برداری کر لو رب کی کب سے پہلے اس وقت سے پہلے جب تم پر اللہ کا عذاب آ جائے رحمت الہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے انعامات میں سے ایک بہت بڑا انعام ایک نعمت میں سے سب سے بڑی نعمت کہ اس نے ہمیں اسلام کی نعمت اور اسلام کے دین کا تحفہ دیا اور اللہ کے احسانات میں سے ایک سب سے بڑا احسان کہ اس نے موت کے وقت تک توبہ کا در کھول دیا حدیث میں آتا ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے ان اللہ یقبل التوبۃ العبد ما لم یعرعر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتے ہیں جب موت کی غرغر یعنی موت کی ہجکی شروع نہیں ہو جاتی اور یاد رکھیے گا یہ میرے رب کا سب سے بڑا احسان یہ میرے رب کا سب سے بڑا احسان ہے تم زندگی کی شاہراہ پر چل رہے ہو چلتے چلتے تم قرآن کو پڑھ کے تمہیں حدیث کو پڑھ کے لگتا ہے کہ میری یہ زندگی کا راستہ تو مجھے جہنم کی گہرائیوں میں گرانے والا ہے فوراً تم چونک کے اپنا راستہ بدل کے تم جنت کے راستے کی طرف منتقل ہو کے مبذول ہونا چاہتے ہو تو یہ سلاٹس دونوں راستوں کے درمیان توبہ کے دریچے کھلنے ہیں توبہ کرو اپنا راستہ بدلو انشاءاللہ تمہارا راستہ جنت ہوگا میں تمہارے سارے گناہ بخش دوں بشرطے کہ تم اپنا راستہ بدل لو اسلمو کر کے انابت کے ساتھ اللہ نے حکم بھی دیا ہے سورہ نور میں اللہ نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ جمیعا لعلکم تفلحون سب کے سب تم لوگ اجتماعی طور پر سب کے سب کیا کرو تم توبہ کرو میری طرف پلٹو اور یہ انابت اور رجوع کا بہترین طریقہ ہے تاکہ تم فلاح پاؤ کیسے کریں توبہ اللہ نے قرآن میں یہ بھی کہہ دیا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ النصوح اللہ کی طرف توبہ کیا کرو توبۃ النصوح کسی نے حضرت عمر سے پوچھا کہ یہ توبۃ النصوح کیا ہے تو حضرت عمر نے کہا توبۃ النصوح یہ ہے کہ تو توبہ کرنے کے بعد اس گناہ کو کرنا کیا اس گناہ کا ارادہ بھی نہ کرے گناہ کا کرنا تو درکنار تو گناہ کا ارادہ بھی نہ کرے یہ ہے توبہ تو نصیحت پکڑ لے یاد دہانی پکڑ لے پھر اس گناہ کے قریب پھٹکنے کا بھی سوچنے کا بھی ارادہ نہ کرے یہ توبہ ہے
ایسے توبہ کرنے والوں کے لیے اللہ نے سورہ بقرہ میں فرما دیا اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَقِّرِينَ وہ تو محبوب بن جاتے ہیں جو توبہ کر کے میری طرف پلٹتے ہیں, رجوع کرتے ہیں, نابت کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کے دامن اپنے دامن کو گناہوں کے دھبوں سے بھی پاک کرتے ہیں. اور اللہ نے فون کر دیا ہے وَمَن لَّمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, جو توبہ نہیں کرتا وہ تو ظالم ہے. ارے ظالم ہی تو ہے, پہلے اس نے جان کے اوپر گناہوں کا اور نافرمانیوں کا بوجھ لادا, گناہوں کا انبار بڑھایا, پھر اللہ نے اس کو توبہ کا در کھول دیا اور اس نے اس سے فائدہ نہ اٹھایا, فلاح کے اس بہترین نسخے سے مستفید نہیں ہوا, وہ بڑا ظالم ہے, اپنی جان کے حق میں ظالم ہے. آپ نے حکم دیا ہے, آپ نے تاکید کی ہے توبو اللہ فانی اتوبو الیہ فی الیوم مئۃ مرہ, تم لوگ بھی توبہ کیا کرو, میں ایک دن میں کم از کم 100 دفعہ توبہ کرتا ہوں, میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 دفعہ توبہ کرتے ہیں, مجھے اور آپ کو کثرت سے اس کو معمول بنانا ضروری ہے. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک شخص ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے, اگر وہ توبہ کرے تو وہ سیاہ نقطہ صاف ہو جاتا ہے, لیکن اگر وہ توبہ اور استغفار نہ کرے تو آہستہ آہستہ اس کا سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے. آپ نے آیت پڑھی کلا بل رعنا علی قلوبہم بما کانوا یکسبون, یہی تو زنگ ہے, یہ گناہوں کی کثرت اور استغفار کی کمی پھر اس کے سارے دل کو زنگ لگا دیتی ہے, قفل چڑھ جاتے ہیں, مہریں لگ جاتی ہیں, پردے پڑ جاتے ہیں ان لوگوں کے دلوں پر جو کثرت سے گناہ کرتے جاتے ہیں لیکن توبہ کر کے رب کی طرف پلٹتے نہیں. کیونکہ گناہ کرنا تو انسان کی سرشت میں ہے نا, مٹی کا پتلا ہے, خطا کا پتلا ہے, اسے خطائیں ہوں گی, اللہ نے فطرت میں رکھ دی یہ بات, شر کا ایلیمنٹ ہے, شیطان خون کی طرح جسم میں گردش کر رہے. حدیث میں آتا ہے کل بنی آدم خطان خیر الخطائین التوابون, سارے کے سارے بنی آدم خطا کار ہوں گے لیکن بہترین بندہ اللہ کیا کون ہے, وہ نہیں ہے جو خطا کرتا نہیں, بہترین بندہ وہ ہے جو خطائیں کرنے کے بعد اللہ کی طرف توبہ کر کے رجوع کر کے پلٹ آتا ہے. اور جب یہ بہترین بندہ انابت سے اللہ کی طرف توبہ کر کے نعم العبد بن کے انہو عواب بن کے رب کے ساتھ جھولی پھیلا کے توبہ کے لیے پلٹتا ہے تو پھر اللہ اس کے ساتھ کیا کرتا ہے, التائب من الذنب کما لا ذنب له, گناہوں سے توبہ کرنے والا تو ایسے گویا اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگ دکھائے گئے تھے, وہ نہر اور ندی کے حوالے سے واقعہ, آپ کو کچھ لوگ دکھائے گئے جن کے چہرے بالکل سفید اور روشن اور چمکدار تھے, پھر کچھ لوگ دکھائے گئے جن کے چہرے روشن سفید تھے لیکن ان کے اوپر دھبے تھے, اور یہ دھبوں والے لوگ یہ ایک ندی کے اندر اترے اور پھر انہوں نے اپنا چہرہ, پھر جب ندی میں سے نہا کے یہ واپس نکلے تو ان کے چہرے بالکل ویسے ہی دوسرے لوگوں کی طرح صاف تھے. آپ نے ان دونوں کے بارے میں پوچھا تو آپ کو بتایا گیا پہلے لوگ تو وہ تھے بالکل روشن اجلے چہروں والے, تو وہ تھے جو ایمان لائے اور وہ گناہوں سے بچتے رہے, لیکن دوسرے وہ تھے جو ایمان لائے گناہوں کو بچنے کی کوشش کے باوجود گناہوں کا ارتکاب کر بیٹھے, لیکن جب بخشش مانگی اور توبہ کے سمندر میں داخل ہوئے تو گناہوں سے پاک کر دیے گئے. یہ ہے بخشش, یہ ہے توبہ. توبہ کا طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 35 میں فرمایا, مومن توبہ کیسے کرتے ہیں, وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظُلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. مومنوں کی توبہ کا طریقہ ہے جب گناہ کرتے ہیں اپنی جانوں پر کوئی ظلم کر لیتے ہیں ان کو اللہ یاد آتے تو پھر اصرار نہیں کرتے, ڈٹے نہیں رہتے, کور نہیں کرتے, جسٹیفائی نہیں کرتے, ضد نہیں کرتے, تکبر اور گھمنڈ نہیں کرتے, انا کا معاملہ نہیں بناتے, پھر اعتراف خطا سے اپنا سر جھکا کے نادم ہو کے پشیمان ہو کے اللہ کے آگے رو کے معافی مانگ کے اس کی طرف واپس. استغفار کا طریقہ, توبہ کا طریقہ ہماری شریعت میں بہت آسان ہے. آپ دیکھیں کہ عیسائیوں میں تو توبہ بہت مشکل ہے نا, وہ اعتراف خطا کے بعد پریسٹ کے پاس چرچ میں جانا, کنفیشن, چرچ ڈیوٹی, پینلٹی, فائن, پھر کہیں وہ پریسٹ دعا کرتے اور توبہ کی قبولیت انہیں کہہ دی کہ ویسے ہوتی ہے. ہمارے یہاں تو کیا ہے, اپنے آپ کو کٹہرے میں کھڑا کریں, اپنے گناہوں کو پرکھیں, جو نظر آئیں ان کو مان لیں, ماننے کے بعد نادم ہو جائیں, افسوس کریں کہ اللہ تیرے حضور میں نے یہ سرکشی اور نافرمانی کی, بس نادم ہو کے
چند آنسوں سے اپنے گناہوں کے دامن اپنے دامن کو گناہوں کے دھبوں سے دھو دیجئے اور اللہ سے وعدہ کر لیجئے, اللہ سے دعا کر لیجئے کہ اللہ دامن صاف کر دے, تو بخش دے, تو غفور ہے, تو غفار ہے, تو غافر الذنب ہے, تو قابل التوب ہے, تو عفوون قدیر ہے, تو بخش دے. اور پھر اسے وعدہ کر لیجئے کہ اللہ میں آئندہ نہ کرنے اور اصلاح کا وعدہ کرتا ہوں اور اصلاح پہ اس کی مدد مانگ لیجئے. یہی ہے استغفار, بہت آسان ہے. بس اوقات ہم توبہ کرتے ہوئے اور استغفار کرتے ہوئے جھیپ سے بھی جاتے ہیں کہ میں کرتی ہوں پھر عمل ہو جاتا ہے, کرتی ہوں پھر عمل ہو جاتا ہے. یاد رکھیے گا حدیث میں آپ نے فرمایا کہ جو شخص سچے دل سے توبہ کرتا ہے, جو شخص سچے دل سے توبہ کرتا ہے اگر وہ دن میں 70 دفعہ بھی توبہ کرے گا تو اس کا نام اصرار نہ کرنے والوں کی صف میں لکھ دیا جائے, اس کا نام اصرار نہ کرنے والوں کی صف میں لکھ دیا جائے گا. کرتا تھا تو کم از کم ضد تو نہیں کرتا تھا, بار بار توبہ کر کے میری طرف آتا تو تھا. یہ انابت اور یہ رجوع کرنا اور خلوص سے رب کی طرف پلٹنا اللہ کو پسند ہے. اللہ نے کہہ دیا ہے کہ میں غفور ہوں, اللہ کی صفات آتی ہیں غفور, غافر, غفار, غافر الزم, قابل توب, عفوون قدیر. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, میرے بندوں کو بتا دو میں تو بہت گناہ بخشنے والا ہوں, کتنا بخشتا ہے. اللہ نے حدیث میں بتا دیا اے ابن آدم تو نے مجھ سے امید ہی نہ کی, اے ابن آدم تو نے مجھ سے امید ہی نہ کی, اگر تیرے گناہ تو روئے بھر زمین کے گناہ بھی لے کر آتا, مجھ سے معافی مانگتا, میں تیرے سارے گناہ بخش دیتا. اگر تیرے گناہ زمین سے لے کے آسمان تک بھی ہوتے تو مجھ سے گناہوں کی بخشش مانگتا, میں تیرے سارے بخش دیتا. تو نے امید ہی نہ کی. اور حدیث آتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو شخص اس بات پر ایمان لے آیا کہ میں بخشنے پر قادر ہوں, میں اس کے سارے گناہ بخش دیتا. ایمان ہے, یقین ہے, توکل ہے. اس نے تو بخشا, اس نے تو زانیوں کو بخشا, اس نے چوروں کو بخشا, اس نے ڈاکوؤں کو بخشا, اس نے حضرت عمر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی پلان بنا کے جا رہے ہیں خالد بن ولید کو بخش دیا, اکرمہ بن ابو جہل کو بخش دیا, ہند کو بخش دیا, حبشی کو بخش دیا, اس غلام کو بخش دیا. اللہ کا تو دروازہ توبہ کا کھلا ہے. وہ 100 لوگوں کا قاتل وہ بخشا گیا تھا, 99 قتل کیے تھے. ایک راہب کے پاس گیا, پوچھنے لگا میری بخشش کا کوئی امکان ہے, بتایا گیا کہ نہیں. اس نے کہہ دیا نہیں, اس نے غصے میں آ کے اس کو بھی قتل کر دیا, 100 پورے ہو گئے. پھر کسی اور راہب کے پاس گیا, اس نے کہا کہ ہاں تیری توبہ کا امکان ہے. دین میں سختیاں بھی نہ کیا کہ امید دلایا کریں کہ توبہ کا دروازہ ہمارے موت کے وقت تک کھلا ہے. یہ توبہ کی امید ہے تو ہمیں دین میں واپس پلٹنے کی امید دے کے نا امیدی سے بچا دیتی ہے. مت شیطانی کام کر کے لوگوں کو آ کریں کہ تیرا گناہ اتنا بڑا تو بخشا نہیں جا سکتا. سب کچھ بخشا جا سکتا ہے. وہ 100 گناہوں 100 قاتل والے شخص نے اب کسی کے پاس کیا, اس نے کہا کہ ہاں تیری توبہ کا امکان ہے, تو توبہ کر, لیکن تیری توبہ کے لیے ضروری کیا تو اپنی بستی کو چھوڑ کے فلاں بستی کی طرف منتقل ہو جا. انوائرمنٹ چینج ہو رہی ہے نا, انوائرمنٹ چینج کی جا رہی ہے. یہ ادھر بستی کی طرف چلا گیا, زندگی نے مہلت نے دی, ملک الموت, موت کا وقت, اب عذاب اور رحمت کے فرشتے جھگڑنے لگے کون لے کے جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس توبہ کرنے والے, جس نے توبہ کے بعد کوئی عمل نہیں کیا, ابھی کسی اصلاح کے راستے پہ نہیں چلا, بس صرف چل پڑا تھا توبہ کر کے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ زمین ناپ لو اس کی بستی کی طرف اور اس سے اس بستی کی طرف جدھر یہ جا رہا ہے. اس کی اپنی بستی کا فاصلہ تھوڑا اور اس بستی کا فاصلہ تو زیادہ تھا, لیکن اللہ کی رحمت بہت عظیم تھی. اللہ نے زمین کو حکم دے دیا, اس کی بستی سے فاصلہ لمبا ہو گیا, جانے والی بستی کی طرف فاصلہ کم ہو گیا. ناپنے پر جو ثابت ہوا, رحمت کے فرشتے اس کی روح کے ساتھ معاملہ کرنے والے بن گئے. 100 گناہوں کا قاتل بخش دیا گیا, میں اور آپ نہیں بخشے جائیں گے. مت اس چیز پر نا امید ہوا کریں, کثرت سے توبہ مانگا کریں, کثرت سے گناہوں کا اعتراف کر کے, ندامت سے تقوی کے آنسو بہا کے. وہ تقوی کے آنسو انشاءاللہ جہنم کی آگ کو بھی بجھائیں گے, چہرے پر جہنم کی آگ کو حرام بھی کریں گے, رب کو راضی بھی کریں گے, اور انشاءاللہ میری طرف اصلاح کا راستہ آسان بھی کریں گے. توبہ کرنا اللہ کے پسندیدہ لوگوں کا طریقہ ہے. بس اوقات کچھ لوگ کہتے ہیں یہ توبہ کا طریقہ جو ہے, یہ تو کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ دس از ناٹ فیئر, ہاں
क्या एक एक शख्स सारी जिंदगी नेकी करे और दूसरा जो है वो सारी जिंदगी गुनाह करे और बस वो आखिर में आके तौबा कर लेना। याद रखिएगा मेरा रब बड़ा रहमान है, वो अजर उनकी नेकियों के मुताबिक अदल जरूर करेगा, लेकिन ये तौबा का दरवाजा अगर खुला ना होता तो ना उम्मीदी की वजह से खालिद बिन वलीद सैफुल्ला ना बने होते, हजरत उमर उमर फारूक ना बने होते, हजरत अबू हुरैरा इतने बड़े मुहद्दिस ना बने होते, इक्रमा बिन अबू जहल मुजाहिद तीन ना बने होते। ये तौबा का दरवाजा है कि लोगों को इस्लाम की तरफ पलटने की उम्मीद, और फिर ये तौबा है जो अंदर से तोड़ देती है और दीन में तरक्की करके रब को राजी करने का शौक जोड़ देती है। अंबिया की सिफत है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने, उस दिन आपने पढ़ा, हजरत सुलेमान, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने रजू करके तौबा का तरीका इख्तियार किया। कसरत से इस्तग़फ़ार को अपना मामूल बना लीजिए। हदीस में आता है आपने फरमाया, खुश हो जाए वो शख्स, खुश हो जाए वो शख्स जो अपने नामा आमाल में कसरत से इस्तग़फ़ार को पाए। अपना मुहासबा करें। और फिर आपने ये भी फरमाया कि वो शख्स जो इस्तग़फ़ार को अपने लिए लाजिम कर लेता है, अल्लाह हर तकलीफ से निकलना उसके लिए आसान कर दे। जो अपने गुनाहों का इतराफ करके इस्लाह और तस्किया की तरफ चल पड़ता है, जो इस्तग़फ़ार को अपने लिए लाजिम कर लेता है, अल्लाह हर मुश्किल से निकलना उसके लिए आसान कर देता है, उसको हर फिक्र हर परेशानी से सकीना और सुकून देता है, और रिस्क उसको वहां से देता है जहां से उसको उम्मीद भी नहीं होती। तौबा के लिए कलिमात, कुरान की दुआएं, रब्बिग़फ़िर वारहम वअंता खैरुर राहिमीन, रब्बना ज़ुलमना अन्फुसना वइन लम तग़फ़िर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, रब्बना इन्ना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन्नार। अब सूरह बकरा की आखिरी आयात, रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना वख़्तना, मसनून दुआएं, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैक, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लना वलिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। ये क़नूत नाज़िला भी बेहतरीन इस्तग़फार की दुआ है। रकू की दुआ, सजूद की दुआ, सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली, दो सजदों के दरमियान की दुआ, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लना वरहमना वजबुरना वाहदना वाफिना वरज़ुकना, सभी कुछ तो मांग लिया। और सजदे की वो दुआ जो बहुत ही खूबसूरत है, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली ज़म्बी कुल्लहु दिक्कहु वजल्लहु सिर्रहु वइलानिया अव्वलहु वआखिरहु, छोटे बड़े खुले छुपे पहले बाद के सारे ही बख्श दे। कसरत से इन दुआओं इस बख्शिश के महीने में, तहज्जुद के औकात में, रात की घड़ियों में, सहरी के औकात में, इफ्तार के औकात में अपना मामूल बना लीजिए, ताकि इस रमज़ान में अपने रब को राज़ी करने वाले खुश नसीब बन जाए। आखिरी रकू में आयात पढ़ लीजिए जहाँ से उन गुरुहों का तस्कर आएगा जो अपने गुनाहों को बख्शवाते हैं, रब की तरफ रजू करते हैं और इखलास से रब की तरफ पलटते हैं। आयत नंबर 71, वो लोग जिन्होंने कुफर किया था जहन्नम की तरफ गरो दर गरो हाँके जाएंगे, यहाँ तक कि वो जब वहाँ पहुँच जाएंगे तो उसके दरवाजे खोल दिए जाएंगे। कितने हैं जहन्नम के दरवाजे? 7। उसके कारिंदे उनसे कहेंगे, क्या तुम्हारे पास उन लोगों में से कोई ऐसे रसूल नहीं आए थे जिन्होंने तुमको तुम्हारे रब की आयात सुनाई हो और तुम इस बात से डराया हो कि एक वक्त तुम्हें भी ये दिन देखना होगा? वो जवाब देंगे, हाँ आए तो थे, मगर अजाब का फैसला काफरों पर चिपक गया, कहा जाएगा दाखिल हो जाओ जहन्नम में, जहन्नम के दरवाजों में, अब यहीं तुम्हें हमेशा रहना है, बहुत बुरा ठिकाना है मुतकब्बरों के लिए, जो अल्लाह के अहकामात का इनकार करते थे और अपने जिंदगी के तरीके को दुरुस्त समझते थे, रब के हक की तरफ ना रजू करते थे ना इस्तग़फ़ार करते। जो लोग अपने रब की नाफरमानी से परहेज करते थे उन्हें गरो दर गरो जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा, यहीं से सूरत का नाम भी है ना, यहाँ तक कि जब वो वहाँ पहुँचेंगे तो उसके दरवाजे पहले ही खोले जा चुके होंगे। उसके मुंतजमीन कहेंगे, सलामुन अलैकुम तौइबतुम फ़ादख़ुलूहा ख़ालिदीन, जन्नत के दरवाजे खुलेंगे और जन्नत के फरिश्ते कहेंगे, तुम पर सलामती हो, बड़े अच्छे रह गए हो तुम,
تم حق کی طرف رجوع کر کے خلوص سے اللہ کی اطاعت کر کے گناہوں پر اللہ کی بخششیں مانگ کے رب کی طرف ہر معاملے کے لیے رجوع کر کے جب زندگی اخلاص سے گزار کے آئے ہو بڑے اچھے رہ گئے ہو تم اب اس جنت میں داخل ہو کے ہمیشہ رہو وہ کہیں گے شکر ہے اس خدا کا زندگی میں بھی رجوع کرتے تھے اب بھی رجوع کریں گے شکر ہے اس خدا کا جس نے ہمیں اپنا وعدہ سچا کر کے دکھایا اور ہمیں زمین کا وارث بنایا اب جنت میں ہم جہاں چاہیں گے اپنی جگہ بنا سکیں گے بس بہترین اجر ہے عمل کرنے والوں کے لیے اور تم دیکھو کہ فرشتے عرش کے گرد حلقہ بنائے ہوئے اپنے رب کی تسبیح کر رہے ہوں گے اور لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے ساتھ فیصلہ چکار دیا جائے گا اور پکار دیا جائے گا حمد اللہ رب العالمین کے لیے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر جنت کے 8 دروازے جہنم کے 7 دروازے اللہ کی رحمت اللہ کے غضب پر غالب ہے 8 دروازوں میں سے 4 دروازوں کے نام معلوم ہیں باب السلات باب الریان باب الجہاد باب الیمین جہاں سے بلا حساب لوگوں کو داخل ہونا ہے اور پھر اس کے بعد کچھ خوش نصیب جو 8 دروازوں سے پکارے جائیں گے وہ شخص جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح وضو کرے گا اور پھر وہ 2 مسنون دعائیں پڑھے گا اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جائیں گے مومنات کے لیے کنڈیشنل آفر کون سی وہ بیویاں جو 5 وقت کی نماز پڑھتی ہیں رمضان کے روزے رکھتی ہیں شرمگاہوں کی حفاظت کرتی ہیں اور اپنے شوہروں کی اطاعت کرتی ہیں ان کو کہا جائے گا جنت کے 8 دروازوں میں سے جہاں سے چاہو داخل ہو جاؤ اسی طرح وہ خاتون جس کے 2 یا 2 سے زائد بچے ضائع ہوئے یا فوت ہوئے حمل کے دوران اور اس نے صبر کیا تو یہ بھی اس کے 8 دروازوں میں سے داخلے کا ذریعہ ہوگا اللہ کے فیصلوں پر راضی برضا رہنا بھی صبر کرنا توکل کرنا یہ بھی 8 سے دروازوں سے رضا کا ذریعہ بنے گا اور پھر صحابہ اکرام میں سے حضرت ابوبکر نے پوچھا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے پوچھا کیا کوئی شخص ہوگا جو جنت کے 8 دروازوں میں سے پکارا جائے گا تو آپ نے فرمایا ابوبکر تمہارا علم کا حرص دیکھ کے مجھے لگتا ہے وہ شاید تم ہی ہوگے اللہ ہمیں ان صحابہ اکرام کے زندگی کے حالات ان کی سچائیاں اور ان کے اخلاص کو سیکھنے اور اپنے لیے نمونہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ سورہ المؤمن مکی سورت ہے 9 رکوعات اور 85 آیات پر مشتمل یہ سورت اس کا نام ایک تو سورہ مومن ہے کیونکہ اس میں ایک مومن مرد کا تذکرہ ہے اور اس کو سورہ غافر بھی کہا جاتا ہے کہ بالکل شروع میں دوسری آیت کے تیسری آیت میں اللہ نے غافر ذنب اللہ کا تذکرہ اس کے صفات کے حوالے سے اگر ہم زمانہ نزول کے حوالے سے دیکھیں تو سورہ زمر کے بالکل بعد والے پیریڈ میں یہ سورت نازل ہوئی اور یہ بنیادی طور پر ایک شخص جو فرعون کی دور کا شخص تھا اور اس نے اسلام قبول کیا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اپنے ایمان کا اعلان کیا تھا اس مومن شخص کا تذکرہ ہے اور اسی کے ساتھ ملتا جلتا وہ جملہ حضرت ابوبکر صدیق مومن مرد نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت کے لیے بھی فرمایا تھا تو گویا یہ تذکرہ جس میں حضرت ابوبکر صدیق کا وہ جملہ اس مومن کے حوالے سے مذکور ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم حمیم تنزیل الكتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہوا علیہ المصیر حمیم اس کتاب کا نزول اللہ کی طرف سے ہے جو زبردست سب کچھ جاننے والا ہے گناہ معاف کرنے والا توبہ قبول کرنے والا سخت سزا دینے والا بڑا صاحب فضل کوئی معبود اس کے سوا نہیں اور اسی کی طرف سب کو پلٹنا ہے اللہ کی صفات غافر ذنب وقابل التوب گناہوں کی بخشش کرنے والا اور قابل توب یعنی توبہ قبول کرنے والا بالکل ربط ہے اگر آپ دیکھیں پچھلی سورت کے ساتھ کیونکہ پچھلی سورت میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پچھلی سورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توبہ کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کرنے کا تذکرہ اور اس سورت کے بالکل آغاز میں اللہ کی توبہ کی قبولیت اور بخشش کی صفات کا تذکرہ آپ دیکھیں کہ غافر ذنب
اور قابل توب دونوں توبہ اور بخشش کے حوالے سے ہیں لیکن کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ ان میں فرق یہ ہے کہ غافر الذنب ماضی کے گناہوں کے حوالے سے اور قابل توب مستقبل میں کمیوں اور کوتاہیوں کے حوالے سے ہم نے جو گناہ کر لیے ہم بخشش مانگیں گے ان کے لیے تو کیا ہے وہ غافر الذنب ہے ماضی کے گناہوں کو بخشے گا لیکن آگے بھی اگر امکان ہے کہ یہ پھر ہوتے رہیں گے تو امید رکھیے وہ قابل توب ہے وہ مستقبل میں بھی معاف کرتا رہے گا یہاں سے ایک اور تعارف جو میں ابتدا میں کرانا بھول گئی یہاں سے سورہ مومن سے جو سات سورتوں کا ایک گروپ شروع ہوتا ہے یہ وہ سورتیں ہیں جو حامیم کے حروف مقطعات سے شروع ہوتی ہیں ان سورتوں کو حامیم سورتیں کہا جاتا ہے آل حامیم بھی کہا جاتا ہے یا حوامیم سورتیں بھی کہا جاتا ہے یہ سات مکی سورتیں اس لقب کے باوجود اور بھی القاب سے پکاری گئیں ابن مسعود نے ان سورتوں کو دیباج القرآن کہا دیباج کہتے ہیں کہ ریشمی کپڑے کو تو گویا یہ وہ سورتیں ہیں جو بنیادی طور پر حسین سا موضوع اور حسین موضوعات رکھنے والی صورتیں اسی طرح ان کا ایک لقب آرائس القرآن بھی آرائس روسا کی جمع ہے اس میں بھی حسن آرائش زینت اور سجاوٹ کا تصور موجود ہے اور ابن عباس کہتے ہیں کہ ہر چیز کا ایک مغز ہوتا ہے اور قرآن کا خلاصہ کیا ہے آل حامیم صورتیں ابن عباس بہت خوبصورت سے ایک مثال دیتے ہیں فرماتے ہیں کہ ایک شخص گھر والوں کو لے کر گھر کی جگہ تلاش کرنے کے لیے نکلا تو اسے کھلا ہرا بھرا میدان دیکھنے کو دل خوش ہو گیا یعنی اپنے گھر کی جگہ تلاش کرنے کے لیے نکلا تو اسے کھلا سا ایک ہرا بھرا میدان ملا اس کو دیکھ کر دل تو خوش ہوا لیکن جب وہ آگے بڑھا تو اس کو روضات ملے روضات جن کی زمین بہت زیادہ زرخیز تھی آپ نے فرمایا اسی طرح سورتوں کا بھی حال ہے قرآن پاک کی سرزمین سرسبز ہے لیکن جیسے جیسے وہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے تو دیباج القرآن میں ان کے حسن کا اضافہ ہوتا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ جب میں تلاوت کرتے کرتے ان صورتوں پر یعنی حوامیم صورتوں پر پہنچتا ہوں تو میری بہت تفریح ہوتی ہے یعنی لائٹ سے ہیں ہلکے پھلکا ان دا سینس کہ ان کو سمجھنا ان کے معنی ان کے مفہوم ان کی تفسیر جیسے آپ دیکھیں سورہ نساء سورہ نور سورہ بقرہ کے احکامات ایک تو اعصاب پہ بھی بھاری ہوتے ہیں اور ان کی تفسیر اور ان کے فقہی معاملات کو سمجھنا بھی مشکل ہے تو یہ وہ صورتیں ہیں جو بہت ہلکے پھلکے مضامین ہیں اور بڑی کلیئرلی کھلی سی آرام سے پڑھتے چلے جائیں تو معنی اور مفہوم جو ہے وہ سمجھ آتا چلا جاتا ہے اللہ کی آیات میں نہیں جھگڑتے مگر صرف وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اس کے بعد دنیا کے ملکوں میں ان کی چلت پھرت تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈالے ان سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم بھی جھٹلا چکی ہے اور اس کے بعد بہت سے دوسرے جھتوں نے بھی یہ کام کیا ہر قوم اپنے رسول پر جھپٹی تاکہ اسے گرفتار کرے ان سب نے باطل کے ہتھیاروں سے حق کو نیچا دکھانے کی کوشش کی مگر آخر میں ان کو پکڑ لیا گیا پھر دیکھ لو میری سزا کیسی سختی اسی طرح تیرے رب کا فیصلہ بھی ان سب لوگوں پر ہو چکا ہے جو کفر کا مرتکب ہے اور جو واصل بجہنم ہونے والے ہیں اللہم لا تجلنا منہم عرش الہی کے حامل فرشتے اور وہ جو عرش کے گرد و پیش ہیں سب اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے ہیں اور وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے حق میں دعائیں بخشش کرتے ہیں دیکھیں فرشتے بھی بخشش کی دعائیں کر رہے ہیں کن کے لیے ایمان لانے والوں کے لیے مومن مومن وہ ہیں جو والذین آمنوا اشد حبا للہ جب وہ اللہ کی محبت میں شدید ہو جاتے ہیں تو پھر ساری کائنات ان سے محبت کرتی ہے ایمان کی فضیلت دیکھیں فرشتوں کی معاونت اور ولایت مل رہی ہے فرشتے ان کے حق میں بخشش کر رہے ہیں کون کون سی جگہوں پہ فرشتوں کی بخشش کا تذکرہ ملتا ہے دین کی محفل میں فرشتے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں جب کوئی درود پڑھتا ہے تو بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں جب کوئی عیادت کے لیے جاتا ہے تب فرشتے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں اسی طرح جب کوئی مومن کسی دوسرے مومن کے حق میں بخشش کی دعائیں اس کے حق میں کوئی خیر کی دعا کرتا ہے تب فرشتے اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں اسی لیے ہجرت میں نکلنے والے اور جہاد میں نکلنے والوں کے لیے بھی فرشتے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں اور مال خرچ کرنے والوں کے لیے فرشتے روز صبح دو اور روز شام فرشتے خرچ کرتے ہیں دعا کرتے ہیں خرچ کرنے والوں کا مال بڑھا دے
تو یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ ایمان لانے والوں کے حق میں بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں کتنی پیاری دعائیں ہیں کن کو ملتی ہیں ایمان لانے والوں کے حق میں فرشتے دعائیں کرتے ہیں کیا کہہ رہے ہوتے ہیں اے ہمارے رب تو اپنی رحمت اور اپنے علم کے ساتھ ہر چیز پر چھائے ہے پس معاف کر دے اور عذاب دوزخ سے بچا لے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی ہے دیکھا توبہ کتنا پیارا عمل ہے اور تیرا راستہ اختیار کیا ہے اے ہمارے رب اور داخل کر دے ان کو ہمیشہ رہنے والی ان جنتوں میں جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا اور ان کے والدین کو بھی بیویوں کو بھی اور اولادوں کو بھی کن کو جو صالح ہیں وہاں پہنچا دے تو بلا شبہ قادر مطلق اور حکیم ہے اور بچا دے ان کو برائیوں سے جس کو تو نے قیامت کے دن برائیوں سے بچا دیا اس پر تو نے بہت بڑا رحم کیا یہی بڑی کامیابی جن لوگوں نے کفر کیا قیامت کے روز ان کو پکارا جائے گا آج تمہیں جتنا شدید غصہ اپنے اوپر آ رہا ہے نا ظاہر ہے اس دن تو سب کو غصہ آئے گا کہ ہم نے کیا کیا ہم نے کیوں کیا تو اللہ کہے گا اللہ کو تم پر اس وقت زیادہ غصہ آتا تھا جب تم ایمان کی طرف بلائے جاتے تھے اور تم انکار کرتے تھے وہ واقعی کہیں گے اے ہمارے رب تو نے واقعی ہمیں دو موتیں اور دو زندگیاں دے دیں یہ دو موتوں اور دو زندگیوں کا تذکرہ اسے پہلے بھی آ چکا ہے یہ کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب سب بنی نوع انسان کو وعدہ لست کے موقع پر بنایا اور تخلیق کیا تو اس کے بعد ان کے جسموں اور ارواح کو الگ کر کے کیا یہ ان کی پہلی موت تخلیق کے بعد وعدہ لست کی تخلیق کے بعد جسم اور روح کا الگ ہونا یہ انسانوں کی پہلی موت اس کے بعد پیدا کر کے دنیا میں بھیجا جانا یہ ان کی پہلی پیدائش اس کے بعد دنیا کی موت ان کی دوسری موت اور پھر اس کے بعد قیامت کے وقت اٹھایا جانا یہ ان کی دوسری زندگی دو موتیں اور دو زندگیاں ہر انسان کی زندگی کے مراحل میں سے اب جب وہ اٹھیں گے تو وہ کہیں گے اب ہم اپنے قصوروں کا اعتراف کرتے ہیں کہ اب یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ ہے جواب ملے گا یہ حالت جس میں تم مبتلا ہو اس وجہ سے کہ جب تمہیں ایک رب کی طرف بلایا جاتا تھا نا کہ اس ایک کی اطاعت کرو اس ایک کی بندگی کرو ایک کی عبادت کرو تو تم ماننے سے انکار کر دیتے تھے اور جب اس کے ساتھ دوسروں کو کبھی تمہارے نفس کو کبھی تمہارے گھرانے کو کبھی تمہاری برادری کو کبھی تمہارے قوم کے قوانین کو اور کچھ نہیں تو کبھی تمہارے بتوں اور مشرکوں کو بلایا جاتا تھا تو تم مان لیتے تھے اب فیصلہ اللہ بزرگ اور برتر کے ہاتھ میں وہی ہے جو تم کو اپنی نشانیاں دکھاتا ہے آسمان سے تمہارے لیے رزق نازل کرتا ہے مگر سبق وہی شخص لیتا ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والا ہے بار بار رجوع اور اخلاص کا تذکرہ بس اے رجوع کرنے والو اللہ ہی کو پکارو اپنے دین کو اس کے لیے خالص کر کے تمہارا یہ فعل خواہ کافروں کو کتنا ناپسند ہو وہ بلند درجوں والا مالک عرش ہے اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اپنے حکم سے روح نازل کرتا ہے روح تین مطلب دہرا لیجئے نازل کر دیتا ہے تاکہ وہ ملاقات کے دن سے خبر کرے اور جبکہ وہ دن جبکہ سب لوگ بے پردہ ہوں گے اللہ اللہ سے ان کی کوئی بات چھپی نہ ہوگی اس روز پکارنے والا پکار کر پوچھا جائے گا آج بادشاہی کس کی ہے سارا عالم پکار اٹھے گا للہ الواحد القہار کہا جائے گا آج ہر متنفس کو اس کی کمائی کا بدلہ دیا جائے گا جو اس نے کیا لہا ما قصبت وعلیہ ما اکتسبت جو تم کرو گے تمہیں ملے گا جو دوسرے کریں گے وہ ان کو ملے گا کیسے ملے گا اللہ قرآن میں بار بار کہتا ہے فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ حاویہ وما ادراک ما حیہ نار حامیہ ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ ایک ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی دیکھ لوگے ذرہ برابر گناہ کیا ہوگا وہ بھی دیکھ جائے گا جو کہ انڈے کے برابر میزان عدل فرق جو ہے اس کو تول محسوس کر لے گا آج کسی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا اور اللہ حساب لینے میں بہت تیز ہے اللہم حاسبنا حساب یسیرا اے نبی ڈراؤ ان لوگوں کو اس دن سے جو قریب آ لگا ہے جب کلیجے منہ کو آ رہے ہوں گے لوگ چپ چاپ غم کے گھونٹ پیے کھڑے ہوں گے ظالموں کا نہ کوئی مشفق دوست ہوگا نہ کوئی سفارشی جس کی بات مانی جائے اللہ تو نگاہوں کی چوری تک ہے وہ راز تک جانتا ہے جو سینوں میں ہے اور اللہ ٹھیک ٹھیک بے لاگ فیصلہ کرے گا رہے وہ لوگ جن کو یہ مشرکین اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہیں وہ کسی چیز کا فیصلہ کرنے والے نہیں بلا شبہ اللہ ہی سب کو سننے اور دیکھنے والا ہے
کیا یہ لوگ کبھی زمین میں چلے پھرے نہیں ہے کہ انہیں ان لوگوں کا انجام نظر آئے جو ان سے پہلے تھے وہ ان سے زیادہ طاقتور تھے اور ان سے زیادہ زبردست آثار انہوں نے زمین میں چھوڑے تھے مگر اللہ نے ان کے گناہوں پر انہیں پکڑ لیا اور ان کو اللہ سے بچانے والا کوئی نہ تھا یہ ان کا انجام اس لیے ہوا کہ ان کے پاس رسول روشن نشانیاں لے کر آئے اور انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا آخر کار اللہ نے ان کو پکڑ لیا وہ بڑی قوت والا اور سزا والا ہے ہم نے موسیٰ اور فرعون اور حامان اور قارون کی طرف اپنی نشانیاں دے کر سند معموریت کے ساتھ بھیجا مگر انہوں نے کہا ساحر ہے قذاب ہے پھر جب وہ ہماری طرف سے حق لے کر ان کے سامنے آیا تو انہوں نے کہا جو لوگ ایمان لا کر اس کے ساتھ شامل ہوئے ان سب کے لڑکوں کو قتل کر دو لڑکیوں کو جیتا چھوڑ دو مگر کافروں کی چال اکارت گئی ایک روز فرعون نے اپنے درباریوں سے کہا چھوڑو مجھے میں اس موسیٰ کو ہی قتل کیے دیتا ہوں وہ پکار دیکھے ذرا اپنے رب کو مجھے اندیشہ ہے کہ یہ تمہارا نظام تمہارا دین تمہارا سسٹم آف لائف چینج کر دے گا یا یہ ملک میں فساد پیدا کر دے گا ہر دور میں دین اور اللہ کی بات کرنے والے کو نظام کے خلاف آواز اٹھانے والے کو فسادی اور ٹیررسٹی کہا گیا اللہ کے اس رسول کو قلیم اللہ کو جب فسادی کہا گیا اللہ ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں نے تو ہر اس متکبر کے مقابلے میں جو یوم حساب پر ایمان نہیں رکھتا اپنے رب اور تمہارے رب کی پناہ لے لی اس موقع پر آل فرعون میں سے ایک مومن شخص جو اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا وہ بول اٹھا یہ شخص کون ہے اور اس شخص نے کیا کیا کیوں کیا اس کو سمجھنا ضروری ہے کیونکہ یہ وہ شخص ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے وہ شخص ہے جس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا قیامت تک اس کو محفوظ کیا اور اس کے پیچھے قرآن کی ایک سورت المومن اس کے نام پہ رکھ دی تو کوئی اس کا رویہ بہت ہی پسندیدہ کچھ عمل ہے جو اللہ کو بہت پسند آیا ہم سب ایمان لانے والوں کے لیے اس مومن کے ایمان کے رویے میں ایک بہت بہترین نمونہ ہے یہ شخص بنیادی طور پر قبطی قوم کا فرعون کی اپنی ہی قوم کا ایک شخص تھا اور کچھ روایات میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ فرعون کا چچا زاد بھائی بھی تھا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان تو لے آیا تھا لیکن پہلے ابتدائی طور پر اس نے اپنا ایمان جیسے فرعون کے ڈر سے کچھ چھپا کے رکھا تھا کیونکہ ظاہر جان اور مال عزت آبرو کا خوف تھا تو اس نے ایمان پہلے تو چھپا کے رکھا لیکن جب اس نے دیکھا کہ فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے در پہ ہو گیا ہے تو پھر اس نے جرأت شجاعت اور دلیری کا مظاہرہ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین حق اور ان سچے نبی کی معاونت کے لیے اپنے ایمان کا اظہار بھی کیا تھا جابر ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق بھی پکارا تھا یہ ہیں اس کے رویے دیکھتے جائیے گا جب پتہ چلا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کو ٹھان لیا گیا تو وہ بول اٹھا کیا تو مجھ سے اس کو صرف اس بنا پر قتل کر دو کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ کہ تمہاری وجہ قتل کی صرف ہی ہے اور تمہارے پاس کوئی الیگیشن نہیں ہے کوئی تمہارے پاس الزام نہیں ہے یہ وہی جملہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی مکہ کی بستی میں ایک واقعہ آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم کے صحن میں نماز ادا فرما رہے تھے کہ عقبہ بن ابی معیط یہ آیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک میں ایک بڑا سا چادر نما کپڑا ڈالا اور اس کو بل دینے لگا اس چادر کو وہ بل دینے لگا گویا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کے حوالے سے حضرت ابوبکر صدیق کو جب پتہ چلا تو وہ بھی اسی مرد مومن کی طرح فوراً دوڑے لپکتے ہوئے آئے اور وہ عقبہ بن نبی معیط کے ہاتھ سے وہ چادر چھین رہے تھے اس کو دھکے دے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچا رہے تھے اور سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت فرما رہے تھے اور آپ کے الفاظ پر بھی وہی جملے تھے اتقتلون رجلا یقول ربی اللہ کیا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو محض اس بات پر قتل کرتے ہو کہ وہ اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں اصول کیا ہے اس مومن کا اس ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی سنت کا رسول نمونہ کیا ہے اپنے ایمان لانا مشکل حالات میں ایمان بھی لانا اپنے ایمان اسلام دین کی حفاظت بھی کرنا اور پھر بڑی جرأت اور دلیری اور ثابت قدمی سے اپنے ولا یخافون لومت لائم کر کے اپنے ایمان کا اعلان بھی کرنا ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق بھی پکارنا سچے دین کے مبلغوں دین کے دائیوں اور سچوں کی معاونت کے لیے اٹھ کھڑے ہونا یہی ہے ایمان کا تقاضا اور یہی ہے اس مومن کی سنت کا نمونہ
حالانکہ وہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے بیانات لے کر آئے اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کا جھوٹ خود اسی پر پلٹ پڑے گا لیکن اگر وہ سچا ہے تو جن ہولناک نتائج کا وہ تمہیں خوف دلاتا ہے ان میں سے کچھ تو تم پر ضروری آ جائیں گے اللہ کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو حد سے گزرنے والا اور قذاب ہو اے میری قوم کے لوگوں آج تمہیں بادشاہی حاصل ہے اور زمین میں تم غالب ہو لیکن اگر خدا کا عذاب ہم پر آ گیا تو کون ہماری مدد کر سکے گا اب دیکھ رہے ہیں اس کی سنت کتنے مضبوط طریقے سے کلمہ حق بھی پکارا زابر حکمران کے خلاف اور اپنی قوم کے اندر بھی امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کر کے ان کی آنکھیں کھول رہے ہیں ان کے کان جو ہیں ان کو کھول رہے ہیں ان کے دلوں کو جھنجھوڑ رہے ہیں عذاب کی عذاب سے ڈرا کر فرعون نے کہا میں تو تم لوگوں کو وہی رائے دے رہا ہوں جو مجھے مناسب نظر آتی ہے اور میں اسی راہ کی طرف تمہاری رہنمائی کرتا ہوں جو ٹھیک ہے وہ شخص بولا ہے میری قوم کے لوگوں مجھے خوف ہے کہیں تم پر وہ دن نہ جائے جو اس سے پہلے جتھوں پر آیا تھا یہ ہے جو مجھے اور آپ کو بھی قوم کو سکھانا ہے جیسا دن قوم نود عاد ثمود ان کے بعد والی قوموں پر آیا اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر ظلم کا کوئی ارادہ رکھتا نہیں ہے اے قوم مجھے ڈر ہے کہیں تم پر فریاد و فغاں کا دن نہ آ جائے جب تم ایک دوسرے کو پکارو گے بھاگے بھاگے پھرو گے مگر اس وقت اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا سچ تو یہ ہے جسے اللہ نے بھٹکا دیا پھر اسے کوئی راستہ دکھانے والا نہیں اس سے پہلے یوسف علیہ السلام تمہارے پاس بینات روشن نشانیاں لے کر آئے تھے مگر تم نے ان کی لائی ہوئی تعلیم کی طرف شک کیا پھر جب ان کا انتقال ہو گیا تو تم نے کہا کہ ان کے بعد اللہ کوئی رسول نہیں بھیجے گا اس طرح اللہ نے ان سب لوگوں کو گمراہ ہی میں ڈال دیتا ہے جو حد سے گزرنے والے اور شکی ہوں اللہ کی آیات میں جھگڑے کرتے ہوں بغیر اس کے کہ ان کے پاس کوئی سند آئی ہو یہ رویہ اللہ اور ایمان لانے والوں کے نزدیک سخت مبغوض ہے اسی طرح اللہ ہر متکبر اور جبار کے دل پر لگا دیتا فرعون نے کہا اے حامان میرے لیے ایک بلند عمارت تو بنا تاکہ میں راستوں تک پہنچ کر آسمان کے راستوں تک اور موسیٰ علیہ السلام کی خدا کو تو جھانک کر دیکھو مجھے تو یہ موسیٰ جھوٹا ہی لگتا ہے اس طرح فرعون کے لیے اس کی بدعملی خوشنما بنا دی گئی اور وہ راہ راست سے روک دیا گیا فرعون کی ساری چال بازیاں اس کی اپنی ہی تباہی میں صرف ہوئی اللہ آج کے بھی سارے فرعونوں کی چال بازیاں اللہ ان کی اپنی ہی تباہی میں صرف ہو کے لگ جائیں اللہ امت مسلمہ کا معاون مددگار بن جا اور اللہ امت مسلمہ کو ایسے ایمان عطا فرما دے وہ شخص جو ایمان لایا تھا بولا ہے میری قوم کے لوگوں میری بات مان لو میں تمہیں صحیح راستہ بتاتا ہوں اے قوم یہ دنیا کی زندگی تو چند روز ہے یہ ہیں اس شخص کی سنتیں جو آج ہمیں اپنے ماحول میں دہرانی ہے ہمیشہ کی قیام کی جگہ آخرت ہے جو برائی کرے گا اسے اتنا بدلہ ملے گا جتنی اس نے کی ہوگی جو نیک عمل کرے گا خواہ وہ مرد ہوگا یا عورت بشرطے کہ وہ مومن بھی ویسے سب لوگ جنت میں جائیں گے جہاں ان کو بے حساب رزق دیا جائے گا اے قوم آخر یہ کیا ماجرا ہے میں تو تمہیں نجات کی طرف بلاتا ہوں تم لوگ مجھے آگ کی طرف دعوت دیتے ہو تم مجھے اس بات کی دعوت دیتے ہو کہ میں اللہ سے کفر کروں اور اس کے ساتھ ان ہستیوں کو شریک کروں جنہیں میں جانتا بھی نہیں ہوں حالانکہ میں تمہیں اس زبردست مغفرت کرنے والے خدا کی طرف بلا رہا ہوں حقیقت یہ ہے اور اس کے خلاف نہیں ہو سکتا کہ جن کی طرف تم مجھے بلا رہے ہو ان کے لیے نہ دنیا میں کوئی دعوت ہے نہ آخرت میں ہم سب کو پلٹنا اللہ کی طرف ہے اور حد سے گزر جانے والے آگ میں جانے والے آج جو کچھ میں کہہ رہا ہوں ان قریب وہ وقت آئے گا جب تم اسے یاد کرو گے اور اپنا معاملہ تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں وہ اپنے بندوں کا نگہبان ہے آخر کار ان لوگوں نے جو بری چالیں چلی اس مومن کے خلاف چلی اللہ نے ان سب سے اس کو بچا لیا اور فرعون کے ساتھی خود ہی بدترین عذاب کے پھیر میں آ گئے کتنا خوبصورت ہے اس مومن کا رویہ اس نے ان حالات میں ایمان قبول کیا اس کے رویے دیکھ لیجئے مشکل حالات میں اسلام قبول کیا اپنے دین اپنے ایمان اپنے اسلام کی حفاظت کی وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمَ کر کے اپنے اسلام اپنے ایمان کا اعلان کیا جابر ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق افضل جہاد کیا اپنی قوم کو جھنجھوڑ کر امر بالمعروف نہیں عن المنکر کا طریقہ اپنایا بڑی حکمت کے ساتھ فہم فراست کے ساتھ حلم بردباری کے ساتھ بڑی نپی تلی جچی دعوت دین دینے کا طریقہ اختیار کیا اللہ آج کے ادوار میں ہمیں بھی ایسا کردار اور ایسا ایمان عطا فرما دے دوزخ کی آگ ہے جس کے سامنے وہ صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں یہ آیت اس کا حوالہ میں نے پہلے بھی دیا یہ آیت اور فرعون کے حوالے سے اسے پہلے بھی ایک آیت کہ وہ صبح و شام آگ کی طرف پیش کیے جاتے ہیں حالانکہ ابھی حساب کتاب نہیں ہوا میزان عدل نہیں تلے اعمال نہیں تلے لیکن پھر کہا جا رہا ہے کہ ان کو صبح و شام آگ کی طرف پیش کیا جا رہا ہے یہ کیا ہے یہ
قبر کے عذاب کا جواز ہے کیونکہ کچھ لوگوں کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا اور کچھ لوگوں کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنتی ہے کچھ کو جنت کا لباس جنت کا بچھونا اور جنت کی کھڑکی کچھ کو جہنم کا لباس بچھونا اور جہنم کی کھڑکی یہ آیت اور وہ آیت جو پہلے میں نے انڈیکیٹ کی تھی یہ کیا ہے قرآن سے قبر کے عذاب کا جواز کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی وہ صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں اور جب قیامت کی گھڑی آئے گی تو کیا ہوگا حکم ہوگا کہ آل فرعون کو شدید ترین عذاب یہ کون سا ہے یہ جہنم کا عذاب میں داخل کرو پھر ذرا خیال کرو اس وقت یہ لوگ جب دوزخ میں ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑ رہے ہوں گے دنیا میں جو لوگ کمزور تھے وہ بڑے بننے والوں سے کہیں گے کہ ہم تمہارے تابع نہیں تھے اب کیا تم ہمیں جہنم کی آگ کی تکلیف سے کچھ حصے سے بچا سکتے ہو وہ بڑے بننے والے جواب دیں گے ہم یہاں ایک حال میں ہیں اور اللہ کے بندوں کے درمیان فیصلہ چکا چکا ہے پھر یہ دوزخ میں پڑے ہوئے لوگ جہنم کے اہلکاروں سے پوچھیں گے اپنے رب سے دعا کرو ہمارے عذاب میں بس ایک دن کی کمی کر دے جہنم کے داروغہ سے جہنمی کہیں گے اللہ سے دعا کرو بس ایک دن جہنم کی کمی کر دے وہ پوچھیں گے یاد رکھیے گا جہنم کے جو داروغہ فرشتے ہیں نا جہنمیوں کو آگ میں دہکتے ہوئے جب دیکھیں گے تو ان کو حیرت ہوگی وہ ایزیوم ہی نہیں کر سکیں گے وہ سوچ ہی نہیں سکیں گے کہ کسی کو جہنم کا پتہ ہو اور وہ پھر یہاں پر آنے کا طریقہ اختیار کرے وہ حیرت سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی رسول روشن نشانیاں لے کر نہیں آئے مطلب یہ تو انڈرسٹینڈیبل اور کمپریہینڈیبل ہی نہیں ہے نا کہ کسی کو جہنم کا نظارہ دکھا دیا گیا ہو اور وہ پھر اس نے اپنے آپ کو جہنم کے گڑے سے بچانے کی کوشش نہ کی ہو وہ حیرت سے پوچھیں گے تو یہ جہنمی کہیں گے ہاں آئے تو تھے جہنم کے اہلکار بولیں گے پھر تم ہی دعا کرو اور کافروں کی دعا تو عقارت ہی ہونے والی ہے یقین جانو ہم نے اپنے رسولوں اور ایمان لانے والوں کی مدد اس دنیا کی زندگی میں بھی لازمن کی ہے اور اس روز بھی کریں گے جب گواہ کھڑے ہوں گے جب ظالموں کی ان کی معذرت کچھ بھی فائدہ نہیں دے گی اور ان پر لعنت پڑے گی اور وہ بدترین ٹھکانہ ان کے حصے میں آئے گا آخر دیکھ لو موسیٰ کی ہم نے رہنمائی کی اور بنی اسرائیل کو اس کتاب کا وارث بنا دیا جو عقل و دانش رکھنے والوں کے لیے ہدایت اور نصیحت تھی بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کو ان آیات میں وہ چار نسخے وہ دور جب مشرکین مکہ مان نہیں رہے آپ کے قتل کے درپے ہیں وہ ٹوٹل مخالفت ہے اور وہی حال ہے جو اس مومن مسلمان کو درپیش تھا آپ کو نسخے بتائے گئے ہمارے لیے بھی نسخے ہیں کیا کریں صبر کریں اللہ کا وعدہ برحق ہے کیا کریں توکل کریں اپنے قصور کی معافی چاہیں کیا کریں استغفار کریں اور صبح و شام اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کریں چار نسخے جو مجھے اور آپ کو بھی آج اپنانے ہیں صبر کرنا ہے توکل کرنا ہے استغفار کرنا ہے اور تسبیحات کو اپنا معمول بنانا ہے حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ کسی سند کے اور حجت کے بغیر جو ان کے پاس آئی ہے اللہ کی آیات میں جھگڑ رہے ہیں ان کے دلوں میں کبر تکبر بھرا ہے مگر وہ اس بڑائی کو پہنچنے والے نہیں ہیں جس کا وہ گھمنڈ کر رہے ہیں بس اللہ کی پناہ مانگ لو وہ سب کچھ دیکھتا اور سنتا ہے آسمان اور زمین کا پیدا کرنا ان انسانوں کو پیدا کرنے کی بنسبت یقیناً زیادہ بڑا کام ہے مگر اکثر لوگ جانتے نہیں اور یہ نہیں ہو سکتا کہ اندھا اور بینا یکساں ہو جائے ایماندار اور صالح بدکار برابر ہو جائیں مگر تم لوگ کم ہی سوچتے ہو یقیناً قیامت کی گھڑی آنے والی ہے اس میں کوئی شک نہیں مگر اکثر لوگ مانتے نہیں اب جب قیامت آنے والی ہے تو پھر کیا کرو تمہارا رب کہتا ہے قال ربکم ادعونی تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارو میں کیا کروں گا استجب لکم میں تمہارا جواب دوں گا اور پھر ساتھ ہی اللہ وارن کرتے ہیں ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین جو میری اس دعا کی عبادت سے منہ موڑے گا اس کو تمہیں جہنم میں ذلیل و خوار کر کے داخل کرو اللہ یہاں پر پیچھے اللہ نے توبہ کا دروازہ کھولا اب یہاں پر اللہ ایک اور عبادت کا طریقہ اور حکم بتا رہے ہیں دعا یاد رکھیے گا جہاں توبہ اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے وہاں دعا بھی میرے رب کا بہت بڑا احسان بہت بڑا کرم بہت بڑا انعام بہت بڑا فضل اس رب کا کہ آپ دیکھیں کہ وہ رب کہتا ہے اِذَا سَعَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ تم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندے میرے بارے میں پوچھے تو ان کو کہنا میں قریب ہوں کتنا قریب ہوں حدیث نے بتا دیا تمہاری شیرگ سے تو وہ زیادہ قریب ہے
और इतना करीब हूँ, बस औकात करीब वाला बंदा भी सुनता नहीं है, बात मानता नहीं है, बात कोई रिस्पॉन्ड नहीं करता। मैं करीब भी हूँ और मैं सुनता भी हूँ, मैं जवाब भी देता हूँ, मैं रिस्पॉन्ड भी करता हूँ। तुम दुआ की कबूलियत के लिए दो काम करो, एक तो मेरी बातों का जवाब दो, मेरे अहकाम को मानो और मेरी तरफ पलट आओ, मेरी तरफ ईमान ला के पलट आओ, मैं तुम्हें रुश्त भी दूंगा, तुम्हारी दुआओं को कबूल भी करूंगा। अल्लाह सुबहाना ताला वो रहमान रहीम रब जिसने हमें सारी नेमतें दी, जमीन आसमान चरिंद परिंद हैवानात मवेशी जानवर पौधे परिंदे फल फूल रिज़्क औलाद इज्जत सब कुछ माल दे दिया, उसके बाद वो रहमान रब कहता है देखो मैंने तुम्हें सारी तुम्हारी मईशत तुम्हारी जिंदगी गुजारने के तरीके फराहम करके तुम्हारी जमीन पाँव के नीचे छत तुम्हारे ऊपर सर आसमान का तुम्हें घर बार सब नेमतें दे के बसाया, अब इसके बाद भी अगर तुम में से किसी को बच्चे को बूढ़े को मर्द को औरत को हाकिम को महकूम को गुलाम को आका को जवान को बूढ़े को किसी को किसी वक्त किसी चीज की कभी जरूरत हो तो देयर इज अनदर ऑप्शन, हाथ उठाना मुझसे अपनी हाजत बयान करना, तुम्हारी दुआ आसमान तक पहुंचेगी, मैं तुम्हारी शहरक के करीब हूं और मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूं। कितना बड़ा इनाम है, वो सब कुछ देता है और कितना देता है कि वो कहते हैं वो इन तौद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसुआ, तुम्हें इतना देता हूं कि तुम गिन नहीं सकोगे, लेकिन इतना देने के बावजूद वो रहमान कहता है फिर कुछ और चाहिए होगा ना तो फिर मांगने के लिए हाथ उठाना, मैं तुम्हारी दुआ सुनूंगा भी और तुम्हारी झोली भरूंगा भी। बड़ा रहमान है। और फिर दुआ सिर्फ ये नहीं कि वो झोली भरता है रहमान, दुआ तो अल्लाह ने हदीस में हमें बता दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना दुआ हुवल इबादा, दुआ की क्या बात करते हो, दुआ तो इबादत है। ये है मेरा रहमान रब कहता है मुझसे मांगो मैं तुम्हारी झोली पूरी करके भर के तुम्हारी हाजत पूरी करूंगा और साथ इस मांगने का सवाब भी तुम्हें दे दूंगा, इस मांगने का सवाब भी तुम्हें दे दूंगा, इसको भी तुम्हारे लिए अजर का जरिया बना दूंगा। दुनिया मांगने पे तंग हो जाती है, अरे मां से बच्चा चौथी दफा दूध मांगता है तो मां झुंझला उठती है, ये रब है। वो कहता है दिन को मांगोगे रात को मांगोगे सुबह मांगोगे शाम को मांगोगे जाड़े गर्मी तूफान में जो जब जहां जो चीज मांगेगा मांगेगा, मैं चीज भी दूंगा ऑन टॉप में सवाब भी दूंगा, ये मेरा रहमान ही कर। रहमान का मतलब समझ आ गया। और फिर हदीस में आता है लैसा शैयुन अक्रमुन इल्लल्लाह मिन अद्दुआ, अल्लाह के नजदीक दुआ से ज्यादा तो कोई इज्जत वाली चीज है ही नहीं। ये दुआ क्या है, ये दुआ अफसल इबादत है, इबादत का मगज है, बेहतरीन इबादत है और अल्लाह के यहाँ एक महबूब तरीन अमल है, बेहतरीन हदिया है जो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को देता है। याद रखिएगा जब एक दुआ मुसलमान दूसरे मुसलमान के हक में दुआ करता है तो उसके अपने हक में की हुई दुआ से ज्यादा कबूल होती है, और जब मुसलमान दूसरे मोमिन के लिए दुआ करता है तो फरिश्ता अल्लाह के हुक्म से उसके पीछे उसके लिए बख्शिश और रहमत की दुआएं करता रहता है, और जब वो उसकी दुआ करके आमीन कहता है तो फरिश्ता उसके हक में कहता है और ये सब तेरे लिए भी, और फिर फरिश्ता आमीन कह देता है। नहीं बदलती तकदीर को कोई चीज मगर दुआ, हदीस बताती है कि दुआ टाल देती है हर उस आफत को जो उतर चुकी है और वो जो अभी नहीं उतरी। हदीस बताती है कि अल्लाह जिस शख्स के साथ भलाई का इरादा करता है फिर उसको दुआ की तौफीक दे देता है, ये है दुआ और ये है वो दुआ का खजाना। मेरा रब अल्लाह सुभाना ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन रब्बुकुम हय्युन, तुम्हारा रब तो हया वाला है, जब उसका बंदा उसके लिए हाथ दुआ के फैलाता है तो उसको खाली हाथ लौटाते हया आती है। और हदीस ये भी बताती है कि रहमान रब दुआ ना मांगने से रूठ जाता है। आज की आयत में भी देख लीजिए अल्लाह फरमा रहे कि जो तकब्बुर करके मेरी इस इबादत दुआ की इबादत से मुंह मोड़ते हैं उनको तो मैं जहन्नम में दाखिल करूंगा, ये रहमान है रहीम है दुआ मांगने से खुश होता है, रहमान है ना मांगने से रूठ जाता है। दुआएं करें कसरत से किया करें, वो रूठ जाता है रहमान अगर हम उससे दुआ नहीं मांगते, वो खुश होता है अगर हम उससे मांगते। अगर कोई ऐसी जात है जो मेरे मांगने से खुश होती है तो मैं क्यों ना मांगू, और वैसे भी मैं क्यों ना मांगू, मेरी हाजतें भी बहुत हैं, मेरी आरजुएं तमन्नाएं भी बहुत हैं, मुझे जिंदगी में कुछ ना कुछ गम भी हैं, कुछ मसाइल भी हैं, कुछ परेशानियां भी हैं, कुछ इर्द गिर्द मेरे या माहौल में कुछ बीमार भी हैं, और फिर सबसे बढ़कर मेरे तो बहुत से गुनाह भी बख्शाए जाने के लायक भी हैं। तो मांगे
कसरत से मांगा करें, हर वक्त मांगा करें, उठते बैठते मांगा करें, कुरानी दुआएं मांगे, मस्तूं दुआएं मांगे, ताकि सुन्नतों को और कुरान की तलावत का अजर भी समेट। अपनी मामूल बना लीजिए, अपने लिए मांगे, दूसरों के लिए मांगे, घर वालों के लिए मांगे, हमसायों परायों के लिए मांगे, मुसलमानों के लिए मांगे, उम्मत के लिए मांगे, मुल्क के लिए मांगे, नेकी की तौफीक मांगे, गुनाहों से बचने की तौफीक मांगे, जन्नत के बाला खाने और जन्नतुल फिरदौस की दुआएं मांगे, और जहन्नम से बचने के परवाने दिए जाने की दुआएं मांगे। कसरत से मांगा करे, चलते फिरते हर वक्त मांगा करे। दुआ के आदाब, दुआ के आदाब और सलीके क्या हैं, कैसे मांगी जाए दुआ, उस अहकमुल हाकमीन से मांगनी है। सबसे पहले याद रखिएगा, दुआ सिर्फ अल्लाह से मांगी जाएगी, अल्लाह के अलावा दुआ किसी से नहीं मांगी जाएगी। इन्ना रब्बी लसमीउ दुआ, मेरा रब समीउ दुआ है, वो सुनता है, मैं उसके अलावा किसी से नहीं मांगूंगी। अल्लाह के अलावा किसी दाता, किसी गंजबख्श, किसी फैज़े आलम, किसी गौसे आजम से दुआ मांगना उसकी ज़ात उसकी सिफात में शिर्क, इबादात में ज़ात में सिफात में इख्तियारात में शिर्क, ये शिर्क अकबर है, कबीरा गुनाह है। दुआ मांगने से पहले अल्लाह की हम्द सना करना, बाकी बड़ाई बयान करना, तस्बीह करना, ये आदाब में भी है और दुआ की कबूलियत का जरिया भी है, कुरान की ताकीद भी है। वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, अल्लाह के लिए बहुत अच्छे सिफाती नाम है, उनको नामों से पुकारा करो। और फिर उसके बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना भी दुआ के आदाब में से भी है और ये दुआ की कबूलियत का जरिया भी है। दुआ आजी से की जाएगी, इनकिसारी से की जाएगी, तकबर और धौंस से नहीं की जाएगी। दुनिया में किसी चीज मांगते हैं, बहन से दुपट्टा मांगते हैं तो कितनी आजी करते हैं, अल्लाह से मांगी जाएगी तो आजी इनकिसारी तकबर और धौंस के साथ नहीं, गिरिया उजारी से, गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा के, रो रो के, बंदगी का इजहार करके, तजर्रो की कैफियत में मांगी जाएगी। गाफिल दिल से ना मांगा करें, जबान से अदा हो रही है ऑटोमेटिकली एक रोबोट की तरह, लेकिन दिल गाफिल है। गाफिल दिल की दुआ हदीस बताती है कि कबूल नहीं होती। और दुआ मांगे तो तवक्कुल से मांगे, यकीन से मांगे, वसूख से मांगे, ये दुआ के आदाब में से है। अरे जो वसूख से मांगता है उसकी तो कबूल हो जाती है। ज़करिया अलैहिस्सलाम, मेरा सर बुढ़ापे से भड़क उठा है, मेरी बीवी बांझ है, मैं बुढ़ापे में सूख के खुश्क हो के आऊं, वलम अकुम बिदुआ का रब्बी शकिया, लेकिन अल्लाह तुझसे मांग के मैं नामुराद नहीं हुआ, वहीं होना लिखा दा ज़करिया, जहां की थी वहीं वहीं मेहराब में दुआ कबूल हुई थी। बेटा, बेटे का नाम, बेटे की सिफात बता दी गई। तवक्कुल से करें, यकीन से करें, दुआ के अंदर सादगी रखें, अल्फाज के अंदर तसन्नो, बनावट, कोई शायराना तरीका, गा गा के दुआएं करना, रो के दुआएं करना तो पसंदीदा है, लेकिन उसके अंदर तसन्नो और बनावट नहीं, सादगी का अंदाज, बेसाख्ता खलूस से, दिल की गहराई से, तवक्कुल से दुआ करें। दुआ हाथ उठा के भी की जा सकती है और बगैर हाथ उठाए भी की जा सकती है, दोनों चीजें सुनने से साबित हैं। बस वक्त हम किबला की तरफ डायरेक्शन करके भी की जा सकती है, बगैर किबला रू हुए भी की जा सकती है। मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं, हम काम काज करते चलते फिरते मांगेंगे तो हाथ उठाना मुमकिन नहीं होगा। ये कुछ दुआ के आदाब। फिर दुआ के आदाब में आखिर में आमीन कहना भी मसनून आदाब ही में से है। फिर कुछ लोग, कुछ औकात, कुछ आदाब, कुछ इबादात ऐसी जो दुआओं की कबूलियत का जरिया बन जाती हैं। ग्रुप्स बना लीजिए, नमाज, नमाज के साथ अजान के वक्त, अजान के बाद दुआएं कबूल होती हैं, अजान और अकामत के दरमियान दुआएं कबूल होती हैं, वुजू के बाद दुआएं कबूल होती हैं, रकू और सजूद में दुआएं कबूल होती हैं, तशहुद में दुआएं, सलाम फेरने से पहले तशहुद में दुआएं, क्योंकि सजदे के बाद दुआ कबूल होती है, तशहुद में सलाम फेरने से पहले दुआएं कबूल होती हैं, फर्ज नमाज के बाद और तकमील नमाज के बाद दुआएं कबूल होती हैं, तहज्जुद के वक्त दुआएं कबूल होती हैं। अल्लाह सुबहाना ताला आसमान दुनिया पर तशरीफ लाते हैं, अपना हाथ फैलाते हैं और फजर की अजान तक पुकारते हैं, है कोई जो मुझसे मांगे मैं उसकी हाजत पूरी करूं, है कोई जो मुझसे दुआ मांगे और उसकी दुआ कबूल करूं, है कोई जो मुझसे गुनाहों की बख्शिश तलब करे और मैं उसके सारे गुनाह बख्श दूं। जुमे के दिन असर की नमाज के बाद दुआ कबूल होती है और नमाज ईदैन में दुआएं कबूल होती हैं, रोज़ा
سحری کے اوقات میں دعا قبول ہوتی ہے سارا دن روزہ دار کی دعا قبول ہوتی ہے افطار اس روزہ دار کو اس کی مزدوری کی ادائیگی کا وقت اس وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں قیام اللیل میں دعائیں قبول ہوتی ہیں سحری کے اوقات میں تہجد کی گھڑیوں میں دعائیں قبول ہوتی ہیں پھر لیلۃ القدر میں قبول ہوتی ہیں دعائیں اور پھر نماز عید میں دعائیں بخشش کی اجتماعی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں زکوٰۃ صدقات خیرات کوئی بھی نیکی اور خیر کا کام کیا جائے تو وہ بھی دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتا ہے حج تو پورے کا پورا دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہے جب وہ حاجی احرام پہنتا ہے طواف کرتا ہے وہ سعی کرتا ہے وہ آب زمزم پیتا ہے منا میں قبول عرفات میں قبول مزدلفہ میں قبول اور پھر ایام تشریق میں قبول وقوف عرفات میں قبول اپنے آخری اور پہلے دیدار میں قبول حج پورے کا پورا دعاؤں کی قبولیت کا ایک بہترین ذریعہ اور وسیلہ ہے مہاجر کی دعائیں قبول ہوتی ہیں مجاہد کی دعائیں قبول مسافر کی قبول بیمار کی قبول درد زیخ میں جب عورت مبتلا ہے تو اس کی قبول والدین کی اولاد کے حق میں اولاد کی والدین کے حق میں استاد کے شاگرد اور شاگرد کی استاد کے حق میں دعائیں قبول ہوتی ہیں صلہ رحمی کرنے والوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں رزق حلال کھانے والوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں مجھے نسخہ بتائیے میں مقبول الدعا ہو جاؤں سعد بن ابی وقاص بتائے گئے اپنا رزق پاک کر لو دعائیں قبول ہونے سے رک جاتی ہیں رزق حرام دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بن جاتا ہے ایک مسافر بال بکھرے لباس گندا پرا گندا حال مظلوم بھی ہے مسافر بھی اللہ کے حضور ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے الہی الہی آپ نے فرمایا اس کی دعا کیسے قبول ہو اس کا کھانا حرام ہے پینا حرام ہے لباس حرام ہے دعائیں قبول نہیں ہوتی لیلۃ القدر کی رات بھی قبول نہیں ہوتی قبولیت کی رکاوٹ سود شراب والدین کی نافرما برداری قطع رحمی کرنے والوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ظلم اور زیادتی کرنے والے اور بد دعائیں دینے والوں کی دعائیں ان پر پلٹ آتی یہ معاملات ہم بات کر چکے ہیں پہلے اور ساتھ اس طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دعائیں حد سے بڑی ہوئی دعائیں اور ناممکنات کی دعائیں بھی اللہ پسند نہیں کرتا ان اللہ لا یحب المعتدین دعائیں کرتے تو حد سے نہ بڑھ جائے گا دعا کی قبولیت کے انداز اور طریقے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں دعا کے قبولیت کے انداز اور طریقے پہلا طریقہ تو یہ کہ جو مانگا گیا اللہ منوان وہ دے دے گا جو مانگا گیا وہی دے دیا جائے گا یہ وہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں میری دعا قبول ہوتی آداب میں ایک اور چیز لکھ لیجئے دعا میں جلد بازی بھی نہیں کرنی جلد بازی نہیں تحمل اور صبر سے مانگی ہوئی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں جلد بازی سے کی ہوئی دعائیں کرنے والے یاد رکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کی دعا 40 نسل کے بعد قبول ہوئی تھی دعا میں جلد بازی سے بھی بچیں اس کو آداب میں ڈال لیجئے اس پوائنٹ کو دعائیں ایک تو قبول ہوتی ہیں جو مانگا گیا وہی دیا گیا یہ میں نے اور آپ نے سمجھا جھولی بھر دی گئی یہ ایک طریقہ دوسرا طریقہ مانگنے والا مانگتا کچھ ہے میرا رحمان رب دیتا کچھ اور ہے کیونکہ وہ جانتا ہے یہ مانگنے والی جو مانگ رہی ہے اس کی بنسبت وہ رحمان عالم الغیب جانتا ہے اس کی بنسبت اس کے لیے کچھ اور اس وقت زیادہ ضروری ہے تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اور نعمت سے نواز دیتا ہے کیا خیال ہے گواز ہے کہ نہیں کہ آپ اور میں جو مانگتے ہیں صرف وہی دیے جاتے ہیں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں بن مانگے مل رہی ہیں یہ بن مانگے ملنے والی چیزیں شاید ان دعاؤں کے بدلے مانگی مل رہی ہیں جو ہماری نظر میں قبول نہیں ہوئی تھی اس کے بدلے اللہ نے کچھ اور دے دیا تھا تیسرا طریقہ اس عالم الغیب رحمان رب کی قبولیت دعا کا طریقہ کہ مانگنے والا مانگ ایک رہا ہے عالم الغیب کو پتا ہے اس پر آنے والی ہے ایک آفت ایک تکلیف ایک مشکل ایک پریشانی ایک آزمائش آنے والی ہے وہ دعا کو اس شکل میں دینے کی بجائے وہ اس آفت کو ٹال دیتا ہے ماں گھر میں بیٹھی اپنے بچے کی ملٹائی نیشنل کی جاب کی دعائیں مانگ رہی ہے ماں بیٹھی اس کے لیے چاند سی دلہن کی دعائیں مانگ رہی ہے اس کو نہیں پتا کہ میرا بیٹا جس گاڑی میں بیٹھ کے گیا ہے وہ ایکسیڈنٹ کا شکار ہونے والی ہے وہ رب جانتا ہے وہ رب کے علم میں ہے اور رب اس بیٹے کے لیے ماں سے 70 گنا زیادہ محبت کرنے والا وہ ماں جو مانگ رہی ہے اس دعا کے بدلے اس بچے کو اس تکلیف سے بچا لیتا ہے آپ نے بس اوقات دیکھی ہوں گی گاڑیاں میشڈ اپ
اور آپ دیکھ کے میں اور آپ کہتے ہیں کہ اس میں سے کوئی بچا نہیں ہوگا لیکن بچا لیا تھا اس کی ماں کی دعانے وہ کچھ اور مانگ رہی تھی رحمان رب نے اس کو اس تکلیف سے بچا لیا پھر تیسرے کے بعد چوتھا طریقہ دعاؤں کی قبولیت کا یہ ہے کہ نہ اللہ یہاں دیتا ہے نہ کچھ اور دیتا ہے نہ تکلیف ڈالتا ہے اس کو قیامت کے دن کے اجر کے لیے بچا لیتا ہے اس کو قیامت کے دن کے اجر کے لیے بچا لیتا ہے اور یاد رکھیے گا ہمیں حدیث کے مفہوم سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ لوگ جن کی دعائیں یہاں کسی شکل میں قبول نہیں ہوئی ہوں گی ان کو جب دنیا کے بعد اگلی دنیا میں ان دعاؤں کا اجر دیا جائے گا اور ان کو بتایا جائے گا کہ یہ تمہاری ان دعاؤں کا اجر ہے جو تمہاری دنیا میں قبول نہیں ہوئی تھی تو جو آج یہاں روتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی وہ وہاں جا کے دھاڑے ماریں گے کہ کاش ہماری دنیا میں کوئی دعا قبول نہ کی گئی اور پھر کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ کی شان ایسی بھی ہوگی کہ اللہ یہ چاروں شکلیں تو نہیں دے گا لیکن جس بندے کی دعا وہ خالی ہاتھ تو لوٹاتا نہیں وہ قیامت کے دن اس بندے سے مخاطب ہوگا بندے تو نے دنیا میں مجھ سے دعا کی اور میں نے نہ تیری دعا پوری کی نہ تیری حاجت دی نہ تجھے نعم البدل دیا نہ تجھے اجر دیا تو آج مانگ لے مجھ سے کیا مانگنا چاہتا اس دن مانگ لیجئے گا اسے جہنم سے نجات اور جنت کے بالا خانوں میں داخلہ دعائیں قبول ہوتی ہیں ضرور ہوتی ہیں ناکام اور نامراد رہا ہی نہیں کبھی اور پھر یاد رکھیے دہرا لیجئے آج میں پھر بتا رہی ہوں آج ہمارے دور میں آج ہمارے معاشرے میں جہاد اور ہجرت کا شوق اٹھتا چلا جا رہا ہے مجاہدوں اور مہاجروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں غزوہ بدر کا واقعہ جب لاشیں اٹھا دیے گئے تھے مشرکین مکہ کی بہت زیادہ 70 ہلاک ہوئے تو وہاں پہ سلافہ بنت سعد ایک خاتون اپنے 3 بیٹے اور اپنے ایک شوہر کے ساتھ میدان جنگ میں ہیں بہت سے مرد واپس آ چکے ہیں اس کا نہ شوہر نہ اس کے بیٹے پلٹے ہیں میدان جنگ کا چکر لگا کے اپنے پیاروں کو ڈھونڈ رہی ہے ایک جگہ جاتی ہے شوہر ہلاک دوسری جگہ پہلا بیٹا دوسرا بیٹا تیسرے بیٹے کے پاس پہنچتی اس کی جان میں جان ہے ابھی کچھ سانسیں اب کہتی ہے تیرا یہ حال کس نے کیا میرے راج میرے جان تیرا یہ حال کس نے کیا بیٹا کہتا ہے کہ ہم تینوں بھائیوں کو عاصم بن ثابت نے خلاق کی شیرنی کی طرح بپھری ہوئی اٹھتی ہے اور اللہ کی قسم کھا کے رب کعبہ کی قسم کھا کے کہہ دیتی ہے کہ میں ان بیٹوں کی ماں نہیں اگر میں اس کو چھوڑ دوں گی میں اسے انتقام لوں گی اور انتقام کیا کہتی ہے کہ منہ بولی قیمت دوں گی اس شخص کو جو اس کا سر لا کے دے گی اور میرے انتقام کی آگ تب بجھے گی جب میں اس کی کھوپڑی میں شراب پیوں گی ان کے دل بدلے تھے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اخلاق معاملات بدلے تھے میرے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا اس کی کھوپڑی میں شراب کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے کچھ ہی دیر کے بعد ایک گروپ تیار کیا مشرکین مکہ کی حرکت اور سرگرمیوں کو دیکھنے کے لیے اور اس میں کون ہے حضرت عاصم بن ثابت بھی ہیں بدر کے کچھ مہینے بعد جب سر کی قیمت لگا دی ہے سلافہ بنت سعد نے اعلان کر دیا سر کی کھوپڑی میں شراب پینے کا انتقام لینے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عاصم بن ثابت کو مشرکین مکہ کی سرگرمیوں کو سپروائز اور مانیٹر کرنے کے لیے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک پورا نہیں ہو سکتا جب تک اس کی نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دے کر بھیجا گیا ہوں یہ اطاعت تھی یہ سرفروشی تھی یہ محبت تھی یہ فرما برداری تھی حضرت عاصم بن ثابت اس گروہ کے ساتھ جاتے ہیں کچھ دور ہی مدینہ سے باہر جاتے ہیں تو مشرکین مکہ کا ایک بہت بڑا دستہ جو ہے اس سے مقابلہ ہو جاتا ہے یہ مسلمانوں کی 5 کی نفری ہے مسلمان 5 ہیں وہ اتنا بڑا دستہ ہے حملے کا امکان ہے 3 تو ان میں سے ہتھیار پھینک دیتے ہیں ان میں سے ایک وہ حضرت خبیب بن ادی ہیں جن کا قصہ میں آپ کو سنا چکی ہوں حضرت سعید بن عامر کے حوالے سے 3 ہتھیار پھینک دیتے ہیں دو کہتے ہیں کہ ہم تو جہاد ہی کریں گے ہم تو ہتھیار نہیں پھینکیں گے ان میں سے ایک حضرت عاصم بن ثابت حضرت عاصم بن ثابت اپنی تلوار نکالتے ہیں نیام سے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ الہی میں شہادت کا طلبگار ہوں میں موت سے نہیں ڈرتا لیکن تجھ سے ایک دعا ہے کیونکہ پتا ہے کہ وہاں پہ کیا کہہ دیا گیا ہے انتقام کا معاملہ کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ مجاہد یہ فرما بردار رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا دعا کرتا ہے الہی میرے گوشت میری ہڈیوں اور میرے جسم کی حفاظت کرنا
میرے گوشت میری ہڈیوں میرے جسم کی حفاظت کرنا. میدان جنگ میں جاتے ہیں شہید ہوتے ہیں مشرکین مکہ میں سے وہ شخص جس نے بعد میں اسلام قبول کیا. وہ واقعہ بیان کرتا ہے کہ ہم نے جب حضرت عاصم بن ثابت کی لاش دیکھی تو ہم پہچان گئے تو وہی ہے شخص جس کے لیے سر سلافہ بنت سعد نے مانگا. ایک قاصد بھیجا گیا سلافہ کہ اپنا سر لے لو اور ہمیں ہماری منہ بولی قیمت دے دو. کہتے ہیں ادھر پیغام بھیجنے کے بعد ہم اس لاش کے قریب آئے تاکہ سر اتار لیں اس مجاہد کا اور اپنی قیمت وصول کریں اللہ کی کرنے. مجاہد دعا کرے تین لوگوں کی مدد کا ذمہ تو میرے رب نے لیا, اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی مدد, اس کی دعا قبول, اس کی آرزو قبول, اس کی تمنا قبول. وہ دائی کہتے ہیں, راوی کہتے ہیں کہ جب ہم میت کے قریب آئے تو دیکھا کیا کہ پوری کی پوری میت کو ڈھانپ رکھا ہے شہد کی مکھیوں نے, اور ایسے ڈھانپ رکھا ہے کہ پورا جسم کالا ہے. ہم ذرا سا اس کے قریب جاتے ہیں تو وہ ہمیں کاٹنے کو آتی تھی. کہتے ہیں ہم نے سوچا کہ چلو ٹھیک ہے رات ہے صبح تک اڑ آ جائیں گی, ہم صبح کر لیں گے, لینے والوں نے بھی تو صبح ہی آنا ہے. کہتے ہیں صبح کون ہوئی اور کس نے دیکھی, رات کو ایسی بارش برسی, ایسی بارش, ایسی طوفانی بارش آئی اس سرزمین پر جس میں کبھی بارش ہوئی نہیں تھی کہ جل تھل ہو گیا, ندی نالے بہ گئے اور یہ نالے بہا کے لاش کو کہیں کا کہیں لے گئے. مشرکین مکہ سر کاٹنے کے لیے آئے, نہ وہاں پہ لاش, نہ اس کا خبر, نہ پتا. مجاہدوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, ماؤں کی دعائیں بیٹوں کے حق میں قبول ہوتی ہیں. دہرا لیجئے کیسے وہ ایک ماں کی دعا نکلی تھی, اللہ تجھے موسیٰ کا ہم نشین بنا دے. اللہ اللہ ہمیں دعا مانگنے کا ادب سلیقہ سکھا دے اور اللہ ہمیں مقبول الدعا بنا دے. ہمارے ہم سب میں سے جس جس کی جو جائز خواہشات اس کے حق میں بہتر ہیں اللہ قبول فرما لے. وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو اور دن کو روشن کیا. حقیقت یہ ہے کہ اللہ لوگوں پر بڑا فضل فرمانے والے مگر اکثر شکر نہیں کرتے. رب عینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. وہی اللہ ہے جس نے تمہارے لیے سب کچھ بنایا. تمہارا رب ہر چیز کا خالق, اس کے سوا کوئی معبود نہیں. پھر تم کہاں سے بہکائے جا رہے ہو؟ اسی طرح وہ سب لوگ بہکائے جاتے رہے ہیں جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو جائے قرار بنایا, اوپر آسمان کا گنبد بنایا, جس نے تمہاری صورتیں بنائیں, بڑی عمدہ بنائیں. ان کو بدلنے کی کوشش نہ کرو, ان کو بدلنے کے اوپر اخراجات نہ کرو. ان کو بدل کے اخراجات کر کے اپنی قسمتوں اور اپنی بیٹیوں کی قسمتوں کے سودے کرنے کی کوشش نہ کرو. اس مال کو کہیں اور ٹھکانے لگا دو. جس نے تمہاری پاکیزہ چیزوں کا تمہیں رزق دیا وہی اللہ ہے جس کا یہ کام ہے. تمہارا رب ہے بے حساب برکتوں والا, کائنات کا رب, وہی زندہ ہے, اس کے سوا کوئی معبود. تم کیا کرو؟ اسی کو پکارو. کیسے اپنے دین کو اس کے لیے خالص کر, اخلاص کے ساتھ رجوع کرنا پچھلی بہت سی صورتوں کا بیسک مضمون. ساری تعریف اللہ رب العالمین کے لیے. ان لوگوں سے کہے تو مجھے تو ان ہستیوں کی عبادت سے منع کیا گیا جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو. میں یہ کام کیسے کر سکتا ہوں جبکہ میرے پاس رب کی طرف سے روشن نشانیاں آ گئیں اور مجھے حکم دیا گیا کہ میں اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر دوں؟ وہی تو ہے جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا پہلی دفعہ, پھر آگے سے کیا, پھر نطفے سے, پھر خون کے لوتھڑے, پھر تمہیں بچے کی شکل میں نکالتا ہے, پھر تم بڑھاتا ہے تاکہ تم پوری طاقت کو پہنچو, پھر بڑھاتا ہے تاکہ تم بڑھاپے کو پہنچو. تم میں سے کوئی واپسی جوانی میں ہی بلا لیا جاتا ہے. یہ سب کے جس لیے کیا جاتا ہے کہ تم اپنے وقت مقرر تک پہنچ جاؤ اور اس لیے کہ تم حقیقت کو سمجھو. وہی ہے زندگی دینے والا اور وہی موت دینے والا. جس بات کا فیصلہ کرتا ہے بس ایک حکم دیتا ہے, ہو جا, اور وہ ہو جاتا ہے. تم نے دیکھا ان لوگوں کو جو اللہ کی آیات میں جھگڑا کرتے ہیں کہاں سے پھر آئے جا رہے ہیں. یہ لوگ جو اس کتاب کو اور ان ساری کتابوں کا انکار کرتے ہیں جو ہم نے اپنے رسولوں کے ساتھ بھیجی تھی. ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا جب توک ان کی گردنوں میں ہوں گی. کون سے ہیں؟ یہ آنکھ کے توک ہیں, استغفر اللہ, اور زنجیریں جن سے وہ پکڑ کر کھولتے ہوئے پانی کی طرف لائے جائیں گے. ربنا صرف عنا عذاب جہنم, پھر دوزخ کی آگ میں جھونکے جائیں گے. اللہم اجرنا من النار. پھر ان سے پوچھا جائے گا اب کہاں ہیں اللہ کے سوا وہ دوسرے خدا جن کو تم نے شریک کیا تھا؟ وہ جواب دیں گے کھو گئے ہم سے, بلکہ ہم اس سے پہلے کسی چیز کو نہیں پکارتے تھے. اس طرح اللہ کافروں کا گمراہ ہونا متحقق کر دے گا. ان سے کہا جائے گا یہ تمہارا انجام اس لیے ہوا کہ تم زمین میں بس غیر حق میں مگن تھے اور بس اسی پہ اتراتے تھے. اب جاؤ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ, تمہیں وہیں رہنا ہے. بہت برا ٹھکانہ ہے متکبرین کا. بس اے نبی
sallallahu alaihi wasallam sabr karo allah ka vaada par hak hai ab kha hum tumhare samne hi unko bure nataij ka koi hissa dikha de jinse hum unhe dara rahe hain unse pehle tumhe duniya se utha le palat kar aana to hamari hi taraf hai tumse pehle bahut se rasool bheje ja chuke hain jinme se baaz ke halaat humne tumhe bataye aur baaz ke nahi bataye kisi rasool ki bhi ye taaqat nahi thi ki allah ke izn ke baghair khud koi nishani le aata phir jab allah ka hukm aa gaya to haq ke mutabiq faisla kar diya gaya aur us waqt galatkar log khasare mein pad gaye allah hi ne tumhare liye maveshi janwar banaye taaki inme se kisi par tum sawar ho aur kisi ka tum gosht khao inke andar tumhare liye aur bhi bahut se nafe hain wo is kaam bhi aate hain ki tumhare dilon mein jahan jane ki haach ho वहां तुम उन पर पहुंच सको और उन पर और किश्तियों पर बहुत सी चीजों पर तुम सवार किए जाते हो अल्लाह अपनी ये निशानियां तुम्हें दिखा रहा है आखिर तुम उसकी किन-किन निशानियों का इनकार करोगे फिर क्या ये जमीन में चले फिरे नहीं है कि उनको लोगों का अंजाम नजर आता जो उनसे पहले गुजर चुके हैं उनसे तादाद में ज्यादा थे उनसे बढ़कर ताकतवर थे और जमीन में उससे ज्यादा शानदार असरात छोड़ गए जो कुछ कमाई उन्होंने की आखिर वो उनके किस काम आई जब उनके रसूल उनके पास रोशन निशानियां लेकर आए तो बस वो उसी इल्म में मगन रहे जो उनके पास पहले से था फिर उस चीज के फेर में आ गए जिसका वो मजाक उड़ाते थे जब उन्होंने हमारा अजाब देख लिया तो पुकार उठे हमने मान लिया अल्लाह वख्तखुला शरीक को और हम इनकार करते हैं उन सब माबूदों का जिन्हें हम शरीक ठहराते थे मगर जब हमारा अजाब देख लेने के बाद उनका ईमान उनके लिए कुछ नफा बख्श नहीं हो सकता यही अल्लाह का मुकर्रर ज़ाब्ता है जो हमेशा उसके बंदों में जारी है और उस वक्त काफिर लोग खसारे में पड़ गए रब्बाना इन्नाना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन्नार सूरा हामीम अस्सजदा मक्की सूरत 6 रकुआत और 54 आयात पर मुश्तमिल ये मक्की सूरत तरतीब के एतबार से 41 नंबर पर आने वाली सूरत है हामीम तो इसको इसके इब्तदाई हरूफ मुकत्तात की वजह से अस्सजदा इस वजह से कि इसमें एक आयत सजदा मौजूद है अगर हम जमाने नजूल के हवाले से इसके पस मंजर में जो वाक्या है उसका तस्करा देखें तो ये सूरत बुनियादी तौर पर हजरत हमजा के कबूल इस्लाम के बाद नाजिल हुई हजरत हमजा ने जब कबूल इस्लाम का मामला इख्तियार किया तो उसके बाद हजरत हमजा के कबूल इस्लाम के बाद मुशरिकीन मक्का कुछ पहले से भी ज्यादा खाइफ हो गए कि अब मक्का के ताकतवर ग्रोह भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआविन बनता चला जा रहा है फिर इन्होंने सर जोड़ के आपस में एक दूसरे से कोई लाए अमल इख्तियार करने की कोशिश की तो उत्बा बिन रबी जो है इसने कहा कि तुम सब छोड़ दो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके समझाता हूँ और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और उसने कहा कि भतीजे जैसे बहुत ही प्यार मोहब्बत से खलूस से जैसे हर टैक्टिक्स उन्होंने आजमा लिए थे हर तरीका आजमा लिया था कभी प्यार से समझाते थे कभी लाड से समझाते थे कभी सोशल प्रेशर डालते थे कभी फिजिकल प्रेशर डालते थे कभी माली प्रेशर डालते थे हर किस्म का प्रेशर लेकिन नो कॉम्प्रोमाइज नो रिकंसिलिएशन नो गिविंग इन नो पैचअप हाथ मुसालिखत के लिए नहीं बढ़ेगा हाथ अल्लाह की उंगली शहादत के लिए जब उंगली उठ गई है तो वो हाथ मुसालिखत के लिए और कॉम्प्रोमाइजेज और रिकंसिलिएशन गिवन करने के लिए नहीं बड़ा कट भतीजे तूने तो हमारी बरादरी में अजीब सा फितना पैदा कर दिया है तूने हमारे आबाई दीन के अंदर टेढ़ पैदा कर दिया इल्हाद पैदा कर दिया हमारे बुतों को बुरा कह दिया हमारे घरों के अंदर लड़ाइयां डलवा दी हमारे अंदर ग्रोह और धड़े बना दिए देख तेरा इस सारे काम से जो मकसद है तू हमें बता अगर तेरा दिल है कि तू मालदार बन जाए तो हम बहुत सा माल तुझे दे देते हैं अगर सरदारी चाहता है तो हम तुझे अपना सरदार बना लेते हैं कैसे झुक जाते हैं कुछ मिलने के ऊपर झुक जाया जाता है हक को छोड़ दिया जाता है यहाँ देख लीजिए कितनी बड़ी बड़ी ऑफर्स हो रही हैं नहीं हक छोड़ा नहीं जाएगा बातिल माना नहीं जाएगा यही है पैगाम बातिल के आगे सरनगुनी होना बातिल के आगे झुकना नहीं बातिल को मानना नहीं हक पे जमना है हक पे डटना है कोई लालच कबूल नहीं करनी कोई धमकी से डरना नहीं किसी चीज से खौफजदा होना नहीं किसी की बात माननी नहीं ये है नमूना माल चाहते हो तो माल देते हैं सरदारी चाहते हो तो सरदारी देते हैं किसी खूबसूरत औरत से निकाह चाहते हो तो सबसे ज्यादा मालदार औरत से निकाह कराते हो और अगर तुम्हें जनून या कोई ज़हनी तकलीफ है तो बेहतरीन अतिबा से तुम्हारा इलाज करवा दे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े इत्मीनान से पहले बात सुनी और फिर कहा कि आपने जो कहना था आपने कह दिया
आपने जो कहना था आपने कह दिया, अब आप मेरी बात सुन लें। और जब मेरी बात सुनने का मौका आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह हामीमा सजदा की तलावत शुरू की। हामीमा सजदा की तलावत करते जा रहे थे, उत्बा बिन रवी सुनता चला जा रहा था, यहाँ तक कि आप आए थे सजदा तक पहुँचे। आप बड़े वक़ार, बड़े इत्मीनान जमाव ठहराव के साथ उठे। पहले तलावत इतनी खूबसूरत, आयात में इतनी तासीर, ऊपर से खुशहानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोज और तासीर और खलास आपका, और फिर उसके बाद आपके वो सजदे की कैफियत, इत्मीनान से उठे, आयते सजदा पर सजदा किया। ये भी सुन्नत देख लीजिए, आयते सजदा जब आती है तो फौरी सजदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। आपने सजदा किया और फिर आपने फरमाया कि तुमने मेरा जवाब सुन लिया। उतबा बिन रबी वहां से उठा, उधर मुश्रिकीन मक्का का गुरु जो परली किनारे बैठा था उन्होंने वहीं से कह दिया, उतबा का चेहरा बदला है, जिस चेहरे से गया था ये वो चेहरा नहीं, इसकी दिल की हालत बदल चुकी है। उन्होंने वहीं से पहचान लिया था अब ये वो उतबा नहीं है, कलाम असर कर चुका है। उतबा ने आकर क्या कहा? उतबा ने कहा, खुदा की कसम ये जो मैं सुन के आया हूँ ये ना शेर है, ना सहर है, ना कहानत है। सरदारान कुरैश मेरी बात मान लो, इस शख्स को इसके हाल पे छोड़ दो। ए सरदारान कुरैश, आज मेरे हुक्मरानों को भी ये बात समझ आए कि कुरान पढ़ने पढ़ाने वालों को उनके हाल पे छोड़ दें, इसको इसके हाल पे छोड़ दो, ये कलाम कुछ रंग ला के रहेगा। अल्लाह अकबर। उस काफिर को जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में डटा था, उसको कुरान सुनने और कुरान की चंद आयात सुनने के बाद ये समझ आ गया था कि ये कलाम रंग लाएगा। आज हमारी बस्ती, मेरे पूरे के पूरे मुल्क के लोग नाउम्मीद और मायूस पता नहीं क्यों बैठे हैं। कितने कितने कुरान की तफसीर हम अपने घरों में रख के, कितने कितने दौरे कुरान हम अपनी महफिलें अपनी बस्तियों में रचा के, हम मायूस पता नहीं क्यों बैठे। आप देखे तो सही चौपालों में और ड्राइंग रूमों में डिस्कशन, अब कुछ नहीं हो सकता, अब पानी सिर से गुजर गए, हम कुछ नहीं कर सकते, हम क्या कर सकते हैं, हम तो बस दुआ कर सकते हैं। क्यों क्यों नहीं कुछ हो सकता, हम क्यों इतने मायूस हैं, हम क्यों इतने नाउम्मीद हैं? अरे उतबा समझ गया था कि ये कलाम रंग लाएगा, मेरे आपके हाथों में ये कलाम पूरा रमजान रहा। क्या हमें समझ नहीं आती कि ये कलाम की बारिश बरसाई गई तो ये रंग लाएगा? क्यों ना उम्मीद है, क्यों मायूस है? मायूसी तो वैसे ही कुफर है, ना उम्मीदी तो वैसे ही गुनाह है, और फिर ये कलाम लाएगा रंग। असल में हम सुस्ती करते हैं, काहिली करते हैं, हम हिम्मत मेहनत करना नहीं चाहते और उसका जवाज बना लेते हैं चीजों को। इस सुस्ती से निकल आई, ईमान की कमी से निकल आए, यकीन रखें कि इस कलाम ने उस माशरे में रंग और इतना बड़ा मार्का जो है वो रूनमा हुआ था, ये कलाम रंग लाएगा, अभी भी लाएगा, अगर मैं और आप इसकी बारिश बरसाएंगे, दिल बदलेंगे, माशरा बदलेगा, माहौल बदलेगा और इंशाल्लाह ये इस्लाम गालिब आएगा। ये कलाम रंग लाएगा, अगर अरब इस पर गालिब आ गए तो अपने भाई के खिलाफ हाथ ना उठाने से तुम बच जाओगे और दूसरे खुद ही निबट लेंगे, लेकिन अगर वो अरब पर गालिब आ गया तो उसकी बादशाही तुम्हारी बादशाही होगी, उसकी इज्जत तुम्हारी इज्जत होगी। सरदार ने कुरैश ने कहा, वलीद के अब्बा तुम पर भी जादू चल गया ना, उसका जादू चलता है, उन पर चलता था, मैं और आप इसको लेकर लोगों तक पहुंचेंगे, लेकिन बोलेंगे दिल के इख्लास से। याद रखिएगा, दिलों पर असर वही चीज करती है जो आपके दिल से निकलेगी। ये सती चीजें जो मेरी जबान से अगर निकलेंगी तो वो असर नहीं करेंगी। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह की रवायात में भी आता है कि अबू वलीद जब यहाँ बैठे थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस आयत पर जब पहुंचे कि मैं तुम्हें समूद की कौम पर आने वाले अजाब से डराता हूँ, तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक पर हाथ रख लिया था कि बस बस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे आगे ना चलो, क्योंकि उनको ये बात का यकीन था कि जो बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकलती है वो दुआ कबूल ज़रूर होती। तो ये रंग लाएगा, क्या करना है? जाहिद हम बही जिहादन कबीरा, आज करेंगे जिहादन कबीरा तो रंग बदलेगा। अल्लाह हमारी जिंदगी में रंग बदला हुआ हमें भी दिखा दे। चलें जी, इस पस मंजर में आयात पढ़िए। ये वो आयात है जिसने उतबा बिन रबी को दिखा दिया था कि ये रंग लाएगा, अल्लाह हमें भी दिखा दे। بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم
حامیم یہ خدای رحمان اور رحیم کی طرف سے نازل کردہ چیز ہے، ایک ایسی کتاب جس کی آیات خوب کھول کر بیان کی گئی ہیں۔ عربی زبان کا قرآن ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں، بشارت دینے والا اور برے انجام سے متنبہ کرنے والا، مگر ان لوگوں میں سے اکثر نے اس کی روح گردانی کی ہے، وہ سن کے ہی نہیں دیتے۔ کہتے ہیں جس چیز کی طرف تو ہمیں بلا رہے اس کے لیے ہمارے دلوں پر غلاف چڑھے ہیں، ہمارے کان بہ رہے ہیں اور ہمارے اور تمہارے درمیان ایک حجاب ہے، تو اپنا کام کر ہم اپنا کام۔ آج بھی تو قرآن کی دعوت پر یہی جواب ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آیت نمبر 6 پڑھ لیجئے۔ عقیدہ رسالت کے حوالے سے جب میں نے بات کی تھی، عقیدہ رسالت کا ایک بیسک نکات میں نے آپ کو بتایا تھا، کیا تھا؟ کہ نبی بشر ہیں۔ آج واضح طور پر فرمایا جا رہا ہے، قل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو کہہ دیجئے، انما، انما کا مطلب بے شک، صرف، انا، میں، بشرم، ایک بشر ہوں، مثلکم، تمہاری طرح کا، یوحا، فرق کیا ہے؟ وحی کی جاتی ہے، الیہ، طرف میرے، کس بات کی وحی کی جاتی ہے؟ کہ بے شک صرف میرا واحد ایک رب ہے، تم اسی کے اوپر قائم رکھو، اسی کی طرف بخشش طلب کرو، اور شرک کرنے والوں کے لیے ہلاکت۔ یہ اعلان کروا دیا گیا۔ یہ وہ آیت ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت اور پھر بشر کے تقاضے سے بلند کا معاملہ کیا ہے، وہی ہے توحید کی اور شرک کی اور استغفار اور اصلاح کی۔ یہ وحی ایک نبی کا درجہ ایک بشر سے ادب، عزت، احترام، اطاعت کے حوالے سے بڑھاتی ہے، لیکن جسمانی معاملات کے حوالے سے اس کو بشر ہی ثابت کیا گیا۔ یہ وہ آیت ہے جو میں نے اس دن آپ کو سمجھائی تھی کہ اس کو کچھ بڑے ہی بدبخت لوگوں نے، اللہ نے اپنی قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، اس کی زیر زبر میں تحریف نہیں ہوگی، کسی چیز میں تحریف نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ نے حفاظت کرنے والے پھر کچھ لوگ بھی اٹھا لیے، اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے۔ کچھ لوگوں نے بڑی ہی بدبختی کی جسارت کر دی، اتنی بڑی جرت کر دی کہ انا ماں میں انا کو الگ اور ماں کو الگ کر دیا۔ الفاظ میں چینج نہیں، زیر زبر میں چینج نہیں، شد مد میں چینج نہیں، حروف میں چینج نہیں، صرف انا کو الگ اور ماں کو الگ۔ یاد رکھیے گا، یہ صاحب علم ہی کر سکتے ہیں، اور فرقہ واریت شروع ہوتی ہے صاحب علم سے۔ ضد، ڈھٹائی، اپنی ڈیڑھ اینٹ کی مسجد، اپنی دنیا کی ناموری، اپنی شہرت اور اپنے مال کے کمانے کے چکر میں یہ ہوا کرتی ہیں، اور ہمیشہ فرقہ بنتا ہے صاحب علم ہی کی طرف سے۔ انا الگ ہو جائے اور ماں الگ ہو جائے تو مفہوم میں زمین آسمان کا فرق۔ بے شک، انا کا مطلب بے شک، ماں کا مطلب نہیں، مطلب کیا نعوذ باللہ بن جاتا ہے؟ آپ کہہ دیجئے کہ بے شک نہیں ہوں میں ایک بشر تمہاری طرح کا۔ یہ آیت کی تحریف کی گئی ہے، اور اس کی گرامیٹیکل تحریف کر کے ایک عقیدے کا بگاڑ کریٹ کیا گیا۔ اللہ ہمیں اس کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں محافظین قرآن کی صف میں شامل فرما دے۔ تباہی ہے ان مشرکوں کے لیے جو زکات نہیں دیتے اور آخرت کے منکر ہیں، گویا زکات نہ دینے والے مشرک اور آخرت کے انکار کرنے والے رہے۔ وہ لوگ جو مان لیتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں، ان کے لیے یقیناً ایسا اجر ہے جس کا سلسلہ کبھی نہ ٹوٹنے والا ہے۔ ان سے کہو، کیا تم اس خدا سے کفر کرتے ہو جو دوسروں کو اس کا ہمسر بن ٹھہراتے ہو، جس نے دنیا کو، زمین کو دو دنوں میں بنایا؟ وہی تو سارے جہان والوں کا رب ہے۔ اس نے زمین کو وجود میں لانے کے بعد اوپر سے اس پر پہاڑ جما دی اور میں برکتیں رکھ دی، اور ان کے اندر سب مانگنے والوں کے لیے ہر ایک کے طلب اور حاجت کے مطابق ٹھیک اندازے کے ساتھ خوراک کا سامان مہیا کر دیا۔ یہ سب کام 4 دن میں ہو گئے۔ پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، وہ محض دھواں تھا۔ اس نے زمین اور آسمان سے کہا، وجود میں آ جاؤ، تم چاہو یا نہ چاہو۔ دونوں نے کہا، ہم آ گئے۔ فرما بردار کی طرح سکھایا کیا جا رہا ہے؟ پوری کائنات اللہ کی اطاعت کرتی ہے، فرما برداری کرتی ہے، حکم مانتی ہے، سمعنا و اطعنا کرتی ہے۔ تم اس کائنات کے مقابلے میں بہت چھوٹے، بہت حقیر، بہت بے اختیار ہو، تم بھی ایسے پکارنے پر اطاعت کا دم بھر لیا کرو۔ تب اس نے 2 دن کے اندر 7 آسمان بنائے، اور ہر آسمان میں اس کا قانون وحی کر دیا، اور آسمان دنیا کو ہم نے چراغوں سے آراستہ کیا اور اسے محفوظ کیا۔ یہ سب تقدیر کس کی ہے؟ یہ اندازہ العزیز العلیم کا۔ اب اگر یہ لوگ منہ موڑتے ہیں تو ان سے کہہ دو، میں تم کو اسی طرح کے اچانک ٹوٹ پڑنے والے عذاب سے ڈراتا ہوں جیسا عاد اور ثمود پر نازل ہوا۔ اس پر عتبہ بن ربیع نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس سے آگے کچھ مت کہیں۔
تب خدا کے رسول ان کے پاس آگے اور پیچھے ہر طرف سے آئے اور انہیں سمجھایا کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو تو انہوں نے کہا ہمارا رب چاہتا تو فرشتہ بھیجتا لہٰذا ہم اس بات کو نہیں مانتے جس کے لیے تم بھیجے گئے ہو آت کا حال یہ تھا کہ وہ زمین میں کسی حق کے بغیر بڑے بن بیٹھے تھے اور کہنے لگے کون ہے ہم سے زیادہ زوراور ان کو یہ نہیں سوچا کہ جس خدا نے ان کو پیدا کیا اب ان سے زیادہ زوراور ہے وہ ہماری آیات کا انکار ہی کرتے رہے آخرکار ہم نے چند منحوس دنوں میں دن منحوس نہیں ہوتے یہ تو ان کے اپنے اعمال تھا جو ان کی مصیبتوں اور نحوستوں کا ذریعہ بنے اللہ نے فرمایا نا تمہاری نحوست کا شگون تمہارے اپنے گلے میں ڈلا ہے یہ دن بدھ کا دن تھا اور کچھ مشرکین مکہ بدھ اور سفر کے دن کو اس کے حوالے سے نحوست کے ساتھ منسوب کرتے ہیں چند منحوس دنوں میں سخت طوفانی ہوا ان پر بھیج دی تاکہ انہیں زندگی ہی کی دنیا میں ذلت اور رسوائی کا عذاب کا مزہ چکھائیں اور آخرت کا عذاب تو بس پھر اس سے بھی زیادہ رسوا کن ہے وہاں کوئی ان کو مدد کرنے والا نہیں ملے گا رہے سمود تو ان کے سامنے ہم نے راہ راست تو پیش کر دی مگر انہوں نے راستہ دیکھنے کے بجائے بسندہ بن کے رہنا پسند کیا آخرکار ان کے کرتوتوں کی بدولت ذلت کا عذاب ان پر ٹوٹ پڑا اور ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو ایمان لائے تھے اور گمراہی اور بدعملی سے پرہیز کرتے تھے اور ذرا خیال کرو اس وقت کا جب اللہ کے یہ دشمن دوزخ کی طرف جانے کے لیے گھیرے جا رہے ہوں گے ان کے اگلوں کو پچھلوں کے آنے تک روکا جائے گا پھر جب سب وہاں پہنچ جائیں گے تو ان کے کان ان کی آنکھیں اور ان کے جسم کی کھالیں ان پر گواہی دیں گی کہ وہ کیا کرتے تھے وہ اپنے جسم کی کھالوں سے کہیں گے تم ہمارے خلاف کیوں گواہی دے رہے ہو وہ جواب دیں گے میں آج اسی خدا نے قوت گویائی دی ہے جس نے تمہیں گویائی دی میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا نا انما نحن نكتب ما قدموا واثارهم كل شيء احصيناه في امام مبين اللہ سارے آثار مرتب کر رہا ہے آثار میں فنگر پرنٹس بھی تھے فٹ پرنٹس بھی تھے ہواؤں کی لہریں بھی تھی یہ لائٹ کی جو سارے کیمراز ہم ریکارڈ کرتے ہیں پھر ہمارے دلوں کے وہ سارے معاملات تو یاد رکھیے گا اور پھر کل بھی ہم نے بات کی تھی کہ پھر پہلے بولنے کی اجازت دی جائے گی پھر اللہ منہ بند کر دے گا اور عذاب بولیں گے آج ہماری سائنس اور ہماری سائنٹیفک تھیوریز اس بات کو سیکنڈ کرتی ہیں کہ ہمارے کھال اور ہمارے ناخن ان کے اندر کچھ ایسے کمپوننٹس اور ایسے کمپاؤنڈز موجود ہیں جیسے آپ دیکھیں جو کمپیوٹر کی چپس ہوتی ہیں نا اس میں سلیکن ہوتی ہے تو ناخنوں اور سکن کے اندر یہ سلیکن کا کنٹینٹ ہے جس کی وجہ سے یہ بہترین ریکارڈنگ میڈیا ہے سکن سپیچ تھیرپی آج باقاعدہ ایک سائنس کی تھیوری ہے اور سائنٹسٹ کا خیال ہے کہ ساری ساؤنڈ ویوز ناخن اور سکن کے اندر ریکارڈ ہو رہی ہیں اور آج سائنٹسٹ کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے انہوں نے فنگر پرنٹس کو ڈیٹیکٹ کیا ویسے سکن ہی میں سے جیسے سی ڈی پلیئرز اور کسیٹس میں سے آواز ری پلے ہو جاتی ہے ویسے سکن کے اندر ہی ڈیٹیکٹرز لگا کے تو ساؤنڈ جو ہے وہ ری پلے کر لی جائے اگر آج کے سائنٹسٹ اس چیز کی کوشش کر رہے ہیں تو میرا رب تو بہترین فزسٹ اور بہترین سائنسدان ہے یہ سکن جو ہاتھوں کو پاؤں کے جسم کے ایک ایک اعضاء کو کور کرتی ہے یہ ہماری ساری آوازیں ہیں ہمارے ناخن ہمارے سکنز کے اندر ریکارڈ کی جا رہی ہیں اور یہ اللہ کے حکم سے اس دن ان کو قوت گویائی دے گی اور وہ ساری ساؤنڈ ریپروڈیوس ہوگی اسی نے تم کو پہلی مرتبہ پیدا کی اور اسی کی طرف تم واپس لائے جاؤ گے تم دنیا میں جرائم کرتے وقت جب چھپتے تھے تو تمہارا خیال ہوتا تھا نا کہ کبھی تمہارے اپنے کیا تمہارا کبھی خیال تھا کہ تمہارے اپنے کان اور تمہاری آنکھیں اور تمہارے جسم کی کھالیں بھی تم پر گواہی دیں گی بتائیں کیا میں اور آپ کبھی سوچتے ہیں کہ یہ میری سکن میرے خلاف ہی کہیں بولنے نہ لگ پڑے بلکہ تم نے تو سمجھا تھا کہ تمہارے بہت سے اعمال کی اللہ کو خبر بھی نہیں ہے بس تمہارا یہی گمان جو تم نے اپنے رب کے ساتھ کیا تھا نا وہ تمہیں لے ڈوبا اس کی بدولت تم خسارے میں پڑ گئے اس حالت میں وہ صبر کریں گے یا نہیں کریں گے آگ ان کا ٹھکانہ ہوگی اللہ ماجرنا من النار اگر وہ رجوع کا موقع بھی چاہیں گے تو کوئی موقع نہیں دیا جائے گا رجوع کا موقع کہاں ہے ارے یہ تو دنیا میں ہے ہم نے ان پر ایسے ساتھی مسلط کر دیے تھے استغفر اللہ برے ساتھی بھی کتنی بری چیز ہیں ہم نے ان پر ایسے ساتھی مسلط کر دیے تھے جو آگے پیچھے سے ہر چیز کو خوشنما بنا کر دکھاتے تھے آخرکار ان پر بھی وہی فیصلہ عذاب چسپا ہو کر رہا جو ان سے پہلے گزرے ہوئے جنوں اور انسانوں کے گروہوں پر چسپا ہوا تھا وہ خسارے میں جانے والے تھے اللہم لا تجعلنا منہم اللہم ان میں سے نہ بنانا یہ منکرین حق کہتے ہیں اس قرآن کو ہرگز نہ سنو منکرین حق کی یہ سرگرمی ہمیشہ سے رہی ہے قرآن کو نہ سننے اور قرآن میں خلل ڈالنا اس کو نہ سنو اور جب یہ سنایا جائے تو اس میں خلل ڈالو شاید کہ تم غالب آ جاؤ
وہ ہمیشہ قرآن کو نہ سننے کی کوششیں اور سرگرمیاں بھی اور جہاں قرآن سنایا جاتا تھا اس میں خلل ڈالنے کی کوشش ہمیشہ ہی رہی ہے. ہم دیکھیں ایک واقعہ آتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رات کی نماز اور تہجد, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تہجد کی نماز عطا فرما رہے تھے اور آپ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے, تو ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ ادھر سے تین بڑے بڑے مشرکین مکہ کے سردار جو ہے نا وہاں سے گزرے, ایک ابو جہل, ایک عتبہ اور ایک شیبہ. پہلے جب ایک جگہ سے ابو جہل آیا, اس نے جہاں ہی کان میں آواز پڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کی, وہ وہیں بیٹھ گیا. دوسرے کونے سے کہیں دوسرا, تیسرے کونے سے تیتھے, اور یہ تینوں مختلف مختلف کونوں میں بیٹھ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سنتے رہے اور اس کا سرور اور وہ سارا کچھ جو اس کو محسوس کرتے رہے. اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کا سلسلہ تکمیل تک پہنچا تو یہ سب اٹھے اور جب اپنی اپنی گھر کی طرف چلے تو ایک دوسرے کے ساتھ آمنا سامنا اور مڈ بھیڑ ہوئی, شرمندہ بھی ہوئے, ایک دوسرے کو لان تان بھی کی کہ کیا بیٹھ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سن رہے تھے, دن میں اس کی مخالفت اور رات کو اس کا کلام. خیر, بھن بھناتے ہوئے شرمندہ سے ہو کے اپنے اپنے گھروں میں واپس چلے گئے. اب دیکھیں کلام کی تاثیر. اگلے دن ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اگلے دن یہ اس کلام کو ایک دن سننے کے بعد خود سے خود پھر کھچے چلے آئے کہ سنے تو صحیح کہ وہ کلام کہتا کیا, یہ تاثیر ہے اس کلام کی. اور ہم ہیں پورا مہینہ سنتے ہیں اور پھر پورا سال غائب ہو جاتے ہیں. اللہ ہمارے دلوں پر اس کی تاثیر اور اللہ ہماری زبانوں میں بھی وہ تاثیر عطا فرما دے کہ لوگ واقعی کھینچے چلے آئے. بہرحال اب وہ تینوں اگلے دن بغیر ایک دوسرے کو بتائے پھر اپنے اپنے کونے پر آ گئے, پھر ساری قرآن کی تلاوت سنی, پھر جب نکلے پھر ایک دوسرے کا آمنا سامنا, اس دن تو خوب خوب ایک دوسرے کو لان تان کی اور خوب خوب ایک دوسرے کو منع کیا, تیسرے دن پھر کھینچے چلے آئے. دیکھ لیجیے اس قرآن کو جو صبح سب کو روکتے تھے, یہ قرآن کا اعجاز تھا, یہ قرآن کا اعجاز تھا. تیسرے دن پھر جمع ہو گئے, پھر چوری چھپے سنا, اور پھر جب ایک دوسرے سے آمنا سامنا ہوا تو پھر اتنی زیادہ ایک دوسرے کو لان تان کی اور پھر جا کے اپنے بت کے سامنے کھڑے ہو کے ایک دوسرے سے معاہدہ کیا, وعد قسمیں کھائیں, اور پھر تیسرے دن کے بعد نہیں آئے. یہ ضد اور ڈٹائی تو تھی لیکن بات تو اثر ہو گیا تھا. اور یہ ان کا طریقہ تھا. حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے گھر کے سین میں نا ایک حصے کو اپنی مسجد جیسے نماز کی جگہ بنا لیا تھا, اور وہ جو ان کا گھر کا حصہ تھا وہ بالکل گزرگاہ جیسے ایک سڑک کے کنارے تھا. اور حضرت ابو بکر صدیق اپنے خشوع اور اپنے تقویٰ میں جب تلاوت کرتے ہوں گے تو کیا خوبصورت وہ سما ہوتا ہوگا. وہ جب ان کی عورتیں اور بچے گزرتے تھے تو مشرکین مکہ حضرت ابو بکر سے آ کے کہتے تھے کہ ابو بکر یا تمہاری بستی کو خالی کر دو اور دیکھو اگر تم نے مکہ کی بستی میں اپنے گھر میں آباد رہنا ہے نا تو پھر تم اس کنارے کے اوپر کھڑے ہو کے اونچی تلاوت کرنی چھوڑ دو, کیونکہ ہمارے بچوں اور ہماری عورتوں کے دل بدل جاتے ہیں تمہاری تلاوت سن کے. تو یہ تو روکتے تھے, آج بھی روکتے ہیں, آج بھی تو وہ ہمارے لوگوں کو یہی کہتے ہیں نا قرآن نہ سننے دینا. ان کو پتا یہ قرآن سنا دیا گیا اور سننے والوں نے یہ قرآن کا مطلب سمجھ لیا تو مصیبت آ جائے گی. یہ دین جو پہلے ہی فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ہے, اگر اس پر مزید قرآن کی تعلیم کی بارش ہو گئی تو یہ جنگل فائر کی طرح, یہ دیوانے جو سدائیوں کی طرح حج میں جمع ہو جاتے ہیں, پھر تو یہ کھا جائیں گے, ہمیں طاقت بن جائے گی. اس لیے تو وہ روکتے, آج ہمارے مدارس کو روکتے ہیں, ہماری قرآن کی تعلیم کے اداروں کو روکتے ہیں, قرآن پڑھانے والوں کے اوپر گزند کی جاتی ہے. کیوں؟ اسی لیے قائف ہے. 1917 میں برٹش پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے ان کے ایک بہت بڑے پارلیمنٹیرین لارڈ گلیڈ سٹون نے 1970 میں برٹش پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے اس نے خطبہ دیا تھا, اور اس نے قرآن کو اپنے ہاتھ میں پکڑ کے کہا تھا کہ اگر مسلمانوں کو مغلوب رکھنا چاہتے ہو تو ان کو اس سے روک دو. اگر مسلمانوں کو مغلوب رکھنا چاہتے ہو یعنی ان کے اوپر اپنا غلبہ رکھنا چاہتے ہو تو ان کو اس سے روک دو. وہ بڑے پلاننگ سے سازش کرتے ہیں اور یہی ان کی سازشیں ہیں, اور ہمارے حکمران ان کا ترن والا بن کے واقعی اس قرآن کے خلاف ان کی سازشوں میں ان کے معاون بن بھی جاتے. جب سنایا جاتا ہے تو اس میں خلل ڈالو, خلل ڈالنے کی بھی وہی ساری نظر بن حارث کی سازشیں, وہ بھی ان کی موجود ہیں. شاید ہے کہ اس طرح تم غالب آ جاؤ, ان کافروں کو ہم سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے, اور بدترین حرکت ہے جو یہ کرتے ہیں ان کا پورا پورا بدلہ انہیں دیا جائے گا. سوچیں یہ خلل ڈالنے والوں کا کیا ہوگا, وہ دوزخ, ان کو بدلہ کیا دیا جائے گا؟ دوزخ ہے جو اللہ کے دشمنوں کو بدلے میں ملے گی, اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کا گھر ہوگا. یہ سزا ہے اس جرم کی کہ وہ ہماری آیات کا انکار کرتے تھے. وہاں یہ کافر کہیں گے ہمارے رب ذرا ہمیں دکھا دے ان جنوں اور انسانوں کو جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا, ہم انہیں پاؤں تلے رون ڈالیں تاکہ خوب ذلیل و خوار ہو. جن لوگوں نے کہا
Allah hamara Rabb hai. Badi pyari ayat, Surah Hamim Sajda ki ayat. कि वो तो वो लोग हैं जो कुरान में खलल डालते हैं लेकिन फिर एक दूसरा ग्रुप है जो कुरान पढ़ता है और फिर क्या कहता है अल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल मलाइकातु अल्लाह तखाफू वला तहज़नू वाबशिरू बिल जन्नतिल लती कुंतुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा वो लोग जो कहते हैं रब्बुनल्लाह जो अल्लाह को खालिक को मालिक को राज़िक को अपना रब बना लेते हैं अपना इलाह बना लेते हैं अल्लाह को पहचान लेते हैं अल्लाह को मान लेते हैं और फिर अल्लाह की मान के बस सुमस्तकामू फिर जम जाते कौन है ये लोग ये वो लोग हैं जो ईमान लाए अल्लाह को माना है और अल्लाह की मानकर जम गए हैं टट गए हैं उनको जो तकलीफ अल्लाह की मानकर आए जो माली माशी रूहानी समाजी जो क्राइसिस को ये फेस करें फिर ये अल्लाह की मानने पर जमे डटे रहते हैं फिर इनकी शान क्या होती है अल्लाह इन साबित कदमों के साथ क्या मामला करता है बड़ा खूबसूरत इनाम है बड़ा खूबसूरत इनाम है وَالَّذِينَ آمَنُوا وَشَدُّ حُبَّ لِلَّهِ مومن وہ ہے جو اللہ کی محبت میں شدید ہے جو اللہ کی محبت میں شدید ہوتا ہے پھر اللہ کیا کرتا ہے اس کے ساتھ اللہ اپنی محبت میں شدید ہوتا ہے پھر اللہ کیا کہتا ہے اللہ جبریل امین کو کہتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں تو بھی اس سے محبت کر پھر جبریل امین سارے فرشتوں کو کہتے ہیں اللہ اس سے محبت کرتا ہے تم بھی اس سے محبت کرو پھر سارے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس سے محبت کرتا ہے اور پھر ساری کائنات کے دل میں اللہ کے حکم سے اس کی محبت ڈال دی جاتی اللہ ایسا ایمان عطا فرما اللہ ایسی ثابت قدمی کی توفیق عطا فرما اللہ ایسی بندگی کا سلیقہ سکھا دے یاد رکھئے گا ایمان اتنی بڑی چیز ہے ایمان اتنا بڑا خزانہ ہے اور ایمان کے بعد اس پر جم جانا ڈٹ جانا اللہ کو مان کر اللہ کی ماننے والوں کا یاد رکھئے گا مومنوں کے تعلقات پھر اس دنیا پر نہیں پھر رہ جاتے ارے میں اور آپ دنیا کے نظام کو مان کے تعلقات بنائیں گے پاپڑ بیلیں گے تو دنیا کے تعلقات بنیں گے جب مومن ایمان پر جم جاتا ہے تو پھر اس کے تعلقات اس دنیا کے نہیں بین الاقوامی نہیں انٹرنیشنل نہیں پھر مومن کے تعلقات افاقی بن جاتے پھر مومن کے لنکس اور مومن کے کانٹیکٹس یونیورسل ہو جاتے ہیں پھر اس کے دوست تو ملائکہ بن جاتے ہیں پھر فرشتے اس کے دوست بن جاتے ہیں یہ ہے ایمان کا درجہ اور یہ ہے ایمان کے بعد ثابت قدمی کا پیمانہ اللہ ہمیں ہم ایمان لا کر ثابت قدمی سے جمیں قرآن کہتا ہے پھر تمہاری افاقی دوستیاں ہو جائیں گی تمہاری یونیورسل بانڈز ڈیولپ ہو جائیں گے تمہارے اتنے وسیع تعلقات ہو جائیں گے پھر فرشتے تم پر اتریں گے کیا کہیں گے وہ سکینہ تاری کریں گے اللہ تخافو تمہارے اللہ کے احکامات کو مان کے تمہارے کاروبار پر زد پڑ رہی ہے اللہ کی مان کر تمہاری بیٹی کا رشتہ نہیں ہو رہا ہے تمہارے مال میں تنگی آ رہی ہے تمہیں سوشل کرائسسز فیس کرنے پڑ رہے ہیں اللہ تخافو تم خوف نہ کرو تم پریشان نہ ہو وَلَا تَحْزَنُو تمہاری برادری نے تمہیں نکو بنا دیا تمہاری سہیلیوں نے تمہارا مزاق اڑا دیا تمہارے اپنوں نے تمہیں چھوڑ دیا کیا ہے وَلَا تَحْزَنُو غم نہ کرو ارے اب شروع گوڈ نیوز ہے تمہارے لیے تم تو خوشخبری کی خبریں دے جانے والے ہو تمہیں خوشخبری یا جنت کی وہ جو تم سے اللہ نے وعدہ کیا تمہاری استقامت کے بدلے ہم ہیں نا تمہاری برادری نے چھوڑ دیا تمہارا کاروبار مندہ پڑ گیا تمہیں مالی معاشی روحانی سوشل سائیکلوجیکل اکنامک کرائسس تمہیں پیئر پریشر آ رہا ہے تمہیں برادری کا پریشر آ رہا ہے تمہاری بہن تم سے مل کے راضی نہیں تمہارا بھائی تمہاری تنقید کرتا ہے تم اکیلی رہ گئے تمہاری سہیلیوں نے تمہیں چھوڑ دیا اکیلی رہ گئے ہم ہیں نا ہم تمہارے دوست ہیں کم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ ارے ہم تو تمہارے ایسے دوست ہیں کہ دنیا کی زندگی میں بھی تمہاری دوستی نبھائیں گے اور آخرت میں بھی تمہاری دوستی نبھائیں ایسی دوستیاں افاقی اور گلوبل ریلیشنشپس مل جاتی ہیں مسلمان کو مومن کو اور ثابت قدم مسلمان کو جو صرف افاقی اور یونیورسل نہیں وہ ابدی تعلقات بن جاتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں A friend in need is a friend indeed دنیا کی دوستیاں
अरे किन दुनिया की दोस्तियों की बात करते हैं, कौन सी दुनिया की दोस्तियां? आधी दुनिया की दोस्तियां तो आरजी हैं, वो चढ़ते सूरज के पुजारी हैं। जब तक मुलाजिमत है, जब तक ओहदा है, माल है, हुकूमत है, इक्तदार है, नौकरी छूटती है, दोस्त खत्म हो जाते हैं। माल में नुकसान हो जाता है, दोस्त यार साथ छोड़ देते हैं। तो दुनिया की दोस्तियां क्या खाले, देखे नहीं दोस्तों के रंग बदलते हुए? और चले बड़े अच्छे दोस्त भी होंगे, नहीं छोड़ेंगे हुकूमत, ओहदे, इक्तदार, माल के कम होने पे भी नहीं छोड़ेंगे, तो दोस्त कब तक होते हैं? दोस्तियां कब तक हैं? जवानी तक है, कभी बुढ़ापे में भी दोस्त चले? कभी बुढ़ापे में भी दोस्तियां चली, देखी हैं आपने? बुढ़ापा तो अपने अपने बिस्तरों पे ही गुजरता है, कभी दोस्तों की मुलाकातें मैंने बुढ़ापे में, अच्छा चलें बहुत ही अच्छी आपकी दोस्त होगी, आपके बुढ़ापे में भी साथी रहेगी, मुझे बताएं यहाँ की दोस्तियां कब तक है? अजीज से अजीज दोस्त भी हुआ, खलील से खलील दोस्त भी हुआ, तो चारपाई उठा के उसने तो कब्र के हवाले कर ही आना है। ये वो दोस्त हैं, ये वो आफाक की रिलेशनशिप है जो ईमान और साबित कदमी के बाद एक मोमिन को मिलता है कि फरिश्ते उसके दोस्त बन जाते हैं। दुनिया की जिंदगी में उसको कहते हैं खौफ ना कर, डर ना कर, उसको सुकून, उसको सकीना, उसके लिए बख्शिश, रहमत की दुआएं, उसकी मुआवनत, उसकी सपोर्ट, ऐसे जैसे उसके ऊपर निगरान बन जाते हैं। फिर उसके बाद जो अगला सफर, जो मैंने और आपने बिल्कुल तन्हा तन्हा तय करना है, ये उसमें भी उसके सपोर्टर कितनी जरूरत होगी वहां पे, कितनी जरूरत होगी वहां पे दोस्तों की। मौत के वक्त सोचे मलिकुल मौत आए और उस शख्स की वो कैफियत, अल्लाहुम्मा आइनी अला गमरातिल मौत व सकरातिल मौत, लेकिन उस वक्त ये दोस्त साथ हो, कोई नहीं परेशान हो हम हैं, कितनी ढारस होगी। फरिश्ते रूह को लेके आसमान की तरफ जा रहे होंगे, ये उस वक्त साथ होंगे, नहीं नहीं परेशान ना हो, भी दरवाजा खुल जाता है। अपने आप को सोचे तो सही, कब्र में होंगे, अजाब के फरिश्ते आएंगे, मुनकर और नकीर होंगे, हम तन्हाई में होंगे, लेकिन अगर ये फरिश्ते दोस्त हमारे साथ उस कब्र में हमें मिल गए तो क्या ढारस होगी? नहीं, मेरा बेटा भी छोड़ आया होगा, मेरी सहेलियां भी छोड़ आई होंगी, मेरी हमसाई भी छोड़ आई होगी, लेकिन ये तो नहीं छोड़ेंगे वो आफाकी दोस्त मुझे, ये फरिश्ते तो नहीं छोड़ेंगे उस साबित कदम मोमिन पे। सोचें तो सही, अगर कब्र में ये दोस्त मिल गए तो किसी की आकबत संवर नहीं जाएगी। हश्र के दिन में जब उठेंगे सूर के फूके जाने के बाद, तो जब नबी भी नफसी नफसी कह रहे होंगे, तो अगर हमें उस वक्त इनकी दोस्तियां मिल गई, ना परेशान ना हो, ना घबराओ, ना टेंस हो, अभी तुम्हारा हिसाब हो जाता है। बताएं तो सही उस वक्त तसली देने वाले ये साथी अगर उस वक्त मिल गए, अल्लाह के हजूर लकद तो मुना फुरादा, मैं अगर तन्हा खड़ी हुई उस वक्त मुझे अल्लाह तखाफू वाला तहजनू कहने वाला अगर कोई दोस्त मेरे दाएं बाएं हो गया तो मुझे बताएं क्या मैं बच नहीं जाऊंगी? मेरा अमाल नामा जब तुल रहा होगा और मेरी वहशत की हालत और मेरे दीदे पथराए होंगे, उस वक्त अगर मेरे कुछ दोस्त हुए और वो मुझे कह रहे हुए अल्लाह तखाफू वाला तहजनू अब शुरू बिल जन्नती, तो मुझे बताएं क्या मैं बच नहीं जाऊंगी? उस पुल सिरात पर जिस मैंने अकेले अपना अमाल नामा लेके जाने, और कभी इधर लोग गिर रहे होंगे, कभी उधर गिर रहे होंगे, कुछ घिसट रहे होंगे, अगर मेरे पास दो साथी दाएं बाएं हुए और मुझे कहेंगे ना खौफ कर, ना गम कर, वो जन्नत सामने है, तो बताएं मैं संवर सुधर नहीं जाऊंगी, बच नहीं जाऊंगी? हमें हदीस में पता चलता है कि ये फरिश्ते, ये साथी, ये साबित कदम मोमिनों के साथ उनकी सारी मौत के बाद सफर में होंगे, और ये अपने साथी का हाथ पकड़ के जन्नत के दारोगा के हाथ में देकर कहेंगे ये हमारा साथी अब तेरे हवाले है। ये है वो दोस्तियां, किसको मिलेंगी? जो अल्लाह को मान के अल्लाह की मानेगा, और फिर अल्लाह की मान के जो तकलीफ आएगी उस पर साबित कदमी से अपने रवैये पर डटा रहेगा। रब्बना सब्बि तक़दामना, रब्बना सब्बि तक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरी, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। और उस शख्स की बात से अच्छी बात किसकी हो सकती है? साबित कदमी भी करो, लोगों को भी बुलाओ, साबित कदमी तुम्हें दावत से मिलेगी। उस शख्स से बात अच्छी और किसकी हो सकती है जिसने अल्लाह की तरफ बुलाया, अल्लाह ये अच्छी बात कहने की तौफीक अता फरमा, नेक अमल किया और कहा मैं मुस्लिम हूँ, अल्लाह कौल और फेल के तजाद से भी बचने की तौफीक अता फरमा। नेकी और बदी यकसा नहीं, तुम बदी को नेकी से दफ़ा करो जो तुम में से बेहतरीन हो। तुम देखोगे तुम्हारे साथ जिसकी अदावत पड़ी है वो जिगरी दोस्त बन गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराइयों को भलाइयों से दूर करते थे। इकरमा बिन अबी जहल, खालिद बिन वलीद, कितने बड़े बड़े जिगरी दुश्मन
مرحبا اے ہند ام حقیم جیسے لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے یہ صفت برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنے والی صفت نہیں نصیب ہوتی مگر ان لوگوں کو جو صبر کرنے والے ہیں اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا اور یہ مقام حاصل نہیں ہوتا مگر ان لوگوں کو جو بڑے نصیبے والے ہیں اللہ ہمیں یہ نصیب عطا کر دے اور اگر تم شیطان کی طرف سے کوئی اکساہٹ محسوس کرو تو اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو وہ سنتا جانتا ہے اللہ کی نشانیوں میں سے یہ ہیں رات اور دن اور سورج اور چاند اور سورج اور چاند کو سجدہ نہ کرو بلکہ اس خدا کو سجدہ کرو جس نے انہیں پیدا کیا اگر فی الواقع تم اس کی عبادت کرنے والے ہو لیکن اگر یہ لوگ غرور میں آ کر اپنی بات پر اڑے رہے تو پرواہ نہیں جو فرشتے تیرے رب کے مقرب ہیں وہ شب و روز اس کی تسبیح کرتے ہیں اللہ کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ تم زمین کو دیکھتے ہو سنی پڑی ہے پھر جو ہی کہ ہم اس پہ پانی برساتے ہیں وہ یکا یک پبک اٹھتی ہے اور پھول جاتی ہے یقیناً جو خدا اس مری بھی زمین کو جلا اٹھا سکتا ہے وہ مردوں کو بھی زندگی بخشنے والا ہے وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے جو لوگ ہماری آیات کو الٹا معانی پہناتے ہیں وہ ہم سے کچھ چھپے ہوئے تو نہیں خود ہی سوچ لو کہ آیا وہ شخص بہتر ہے جو آگ میں جھونکا جانے والا ہے یا قیامت کے روز امن کی حالت میں حاضر ہونے والا ہے کرتے رہو جو کچھ تم چاہو تمہاری ساری حرکتوں کو اللہ دیکھ رہا ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کے سامنے کلام نصیحت آیا تو انہوں نے اسے مان کر دیا مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک زبردست کتاب ہے باطل نہ سامنے سے اس پر آ سکتا ہے نہ پیچھے سے یہ حکیم اور حمید کی نازل کردہ چیز ہے تم سے جو کچھ کہا جا رہا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی ایسی نہیں جو تم سے پہلے گزرے ہوئے رسولوں سے نہ کہی جا چکی ہو بے شک تمہارا رب درگزر ہے کرنے والا اور دردناک سزا دینے والا ہے اگر ہم اس کو عجمی قرآن بنا کر بھیجتے تو یہ لوگ کہتے کیوں نہ اس کی آیات کھول کر بیان کی گئی کیا عجیب بات ہے کلام عجمی اور مخاطب عربی ان سے کہو یہ قرآن ایمان لانے والوں کے لیے تو ہدایت اور شفا ہے مگر جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان کے لیے کانوں کی ڈانٹ اور آنکھوں کی پٹی استغفر اللہ ان کا حال تو ایسا ہے جیسے ان کو دور سے پکارا جا رہا ہو اس سے پہلے ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور اس کے معاملے میں بھی یہی اختلاف ہوا اگر تیرے رب نے پہلے سے ہی ایک بات طے نہ کر دی ہوتی تو ان اختلافات کرنے والوں کے درمیان فیصلہ کیا جا چکا ہوتا اور حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ اس کی طرف سے سخت اضطراب انگیز شک میں پڑے ہیں جو کوئی نیک عمل کرے گا اپنے لیے ہی اچھا کرے گا جو بدی کرے گا اس کا وبال اسی پر ہوگا اور تیرا رب اپنے بندوں کے حق میں ظالم نہیں اس ساتھ کا علم اللہ ہی کی طرف رجوع کرتا ہے وہی ان سارے پھلوں کو جانتا ہے جو اپنے شگوفوں میں نکلتے ہیں اسی کو معلوم ہے کہ کون سی مادہ حاملہ ہوئی ہے کس نے بچہ جنا پھر جس روز وہ ان لوگوں کو پکارے گا کہ کہاں ہے میرے وہ شریک یہ کہیں گے ہم عرض کر چکے آج ہم میں سے کوئی اس کی گواہی دینے والا نہیں اس وقت وہ معبود ان سے گم ہو جائیں گے جنہیں ان سے پہلے پکارا کرتے تھے اور یہ لوگ کہ اب ان کے لیے کوئی پناہ کی جگہ نہیں انسان کبھی بھلائی کی دعائیں مانگتے نہیں تھکتا مگر جب آفت اس پر آتی ہے تو مایوس اور دل شکستہ ہوتا ہے مایوسی کفر ہے مگر جو ہی کہ سخت وقت گزرنے کے بعد ہم اسے اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں یہ کہتے ہیں میں تو تھا ہی اس کا مستحق نہیں میں ہی بڑا سیانہ تھا اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت کبھی آئے گی عیش میں یاد خدا بھول جاتا ہے لیکن اگر واقعی میں اپنے رب کی طرف پلٹایا بھی گیا تو وہاں پہ بھی مزے کروں گا حالانکہ کفر کرنے والوں کو لازماً ہم بتا کر رہیں گے کہ وہ کیا کر کے آئے ہیں اور انہیں بڑے گندے عذاب کا مزہ چکھائیں گے انسان کو جب ہم نعمت دیتے ہیں تو وہ منہ پھیرتا ہے اکڑ جاتا ہے جب اسے کوئی آفت چھو جاتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرتا ہے ان سے کہو کبھی تم نے سوچا کہ اگر واقعی یہ قرآن اللہ ہی کی طرف سے ہوا اور تم نے انکار کر دیا تو اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون بھٹکا ہوا کون ہوگا جو اس کی مخالفت میں دور نکل گیا ان قریب ہم ان کو اپنی نشانی آفاق میں دکھائیں گے اور ان کے اپنے نفس میں بھی یہاں تک کہ ان پر بات کھل جائے گی کہ یہ قرآن واقعی پر حق ہے کیا یہ بات کافی نہیں کہ تیرا رب ہر چیز پر آگاہ ہے شاہد ہے آگاہ رہو یہ لوگ اپنے رب کی ملاقات میں شک رکھتے ہیں سن رکھو وہ ہر چیز پر محیط ہے صدق اللہ العظیم سورہ الشورا بسم اللہ الرحمن الرحیم مکی سورت 5 رکوعات 53 آیات ترتیب کے اعتبار سے 46th نمبر پر آنے والی سورت سورہ آل حامیم میں سے ہی ہے آیت نمبر 38 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وَأَمْرُهُمْ شُورَ بَيْنَهُمْ متوکل لوگوں کی صفت بتائی ہے اور یہ بالکل اس کا شان نزول وہی ہے جو پچھلی سورت سورہ حامیم سجدہ کا ہے حامیم عین سین قاف
اسی طرح اللہ غالب اور حکیم تمہاری طرف اور تم سے پہلے گزرے ہوئے رسولوں کی طرف وحی کرتا رہا ہے. آسمان اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اسی کا ہے, وہ برتر اور عظیم ہے. قریب ہے کہ آسمان اوپر سے پھٹ پڑیں, فرشتے اپنے رب کے حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں اور زمین والوں کے حق میں درگزر کی خواہش درخواست کر رہے ہیں. آگاہ رہو, حقیقت میں اللہ غفور اور رحیم ہے. جن لوگوں نے اس کو چھوڑ کر اپنے لیے کچھ دوسرے سرپرست بنا رکھے ہیں, اللہ ہی ان پر نگران ہے, تم ان کے حوالدار نہیں. ہاں اسی طرح اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ قرآن عربی میں ہم نے تمہاری طرف وحی کیا تاکہ تم بستیوں کے مرکز اور اس کے شہر اس کے گرد و پیش کے رہنے والوں کو خبردار کر دو اور جمع ہونے کے دن سے انہیں ڈراؤ جس کے آنے میں کوئی شک نہیں. ایک گروہ کو جنت میں جانا ہے, دوسرے گروہ کو دوزخ میں. اللہم اجرنا من النار. اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ایک ہی امت بنا دیتا, مگر وہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اور ظالموں کو نہ کوئی ولی ہے نہ مددگار. یہ انہوں نے اسے چھوڑ کر دوسرے ولی بنا رکھے ہیں. ولی تو اللہ ہے, وہی مردوں کو زندہ کرتا اور ہر چیز پر قادر ہے. تمہارے درمیان جس معاملے میں بھی اختلاف ہوا اس کا فیصلہ کرنا اللہ کا کام ہے, وہی اللہ رب ہے. اس ہی پر میں نے توکل کیا, اور توکل کر کے کیا کیا, اس کی طرف دعا کے لیے, بخشش کے لیے اس کے معاملات کی طرف رجوع کیا. آسمان اور زمین کا بنانے والا جس نے تمہاری اپنی جنس سے تمہارے لیے جوڑا پیدا کیا, اور اسی طرح جانوروں میں بھی اس کے ہم جنس بنائے, اور اسی طریقے سے وہ تمہاری نسلیں پھیلاتا ہے. کائنات کی کوئی چیز اس کے مشابہ نہیں, وہ سب کچھ سننا دیکھنے والا. آسمان اور زمین کے خزانوں کی کنجیاں اس کے پاس ہیں. جسے چاہتا ہے کھلا رزق دیتا ہے, اور جسے چاہتا ہے نپا تلا دیتا ہے, اسے ہر چیز کا علم ہے. یاد رکھیے گا, رزق کی کشادگی اللہ کی رضا اور رشت کی تنگی اللہ کی ناراضگی کا معاملہ نہیں ہے, یہ صرف آزمائش ہے. اس نے تمہارے لیے وہی دین کا طریقہ مقرر کیا جس کا حکم اس نے نوح کو دیا تھا, جسے اب ہم تمہاری طرف وحی کے ذریعے بھیج رہے ہیں, جس کی ہدایت ہم نے ابراہیم موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو دی تھی. کس تاکید کے ساتھ؟ کہ قائم کرو اسی دین کو اور متفرق نہ ہو جاؤ, فرقے نہ بن جاؤ, مسلک نہ بن جاؤ, دھڑے نہ بن جاؤ. تم کون ہو؟ نحن لہ مسلمون. یہی بات ان مشرکین کو سخت ناگوار ہے جس کی طرف تم انہیں دعوت دے رہے ہو. اللہ جسے چاہتا ہے اپنا کر لیتا ہے, اللہ اپنا بنا لے, پھر وہ اسے اپنی طرف آنے کا راستہ دکھاتا ہے. اللہ راستہ دکھا دے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے. سمجھ آئی؟ ہدایت اور صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کس کو ملتی ہے؟ جو ہر حال میں اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. اللہ انابت کی توفیق عطا فرما دے. جو لوگوں میں تفرقہ ہوا وہ اس کے بعد ہوا کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ فرقہ واریت صاحب علم ہی کرتے ہیں, اور اس بنا پر ہوا کہ وہ آپس میں زیادتی کرنا چاہتے تھے. اگر تیرا رب پہلے ہی یہ نہ فرما چکا ہوتا کہ ایک وقت مقرر تک فیصلہ ملتوی رکھا جائے گا, تو ان کا قضیہ چکا دیا گیا ہوتا. اور حقیقت یہ ہے کہ اگلوں کے بعد جو لوگ کتاب کے وارث بنائے گئے ہیں وہ اس کی طرف سے بڑے اضطراب انگیز شک میں پڑے ہیں. اب چونکہ دین اللہ نے جبرن ایک نہیں بنایا, فرقے بن گئے ہیں, گروپ بن گئے ہیں, تو فرقہ واریت کو ختم کرنے کا طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھایا. اب چونکہ یہ حالت پیدا ہو ہی چکی ہے کہ لوگ گروہ گروہ فرقے فرقے دھڑے دھڑے بن گئے ہیں, تو تم کیا کرو؟ تم اس دین کی طرف دعوت دو, قرآن اور حدیث کے وضع کیے ہوئے دین کی طرف دعوت دو. اور کیسے دو؟ جس طرح تمہیں حکم دیا گیا, یعنی جیسے قرآن اور حدیث کا حکم دیا. اسی پر مضبوطی سے جم جاؤ اور لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کرو. یہ چار نکاتی طریقہ ہے فرقہ واریت کو ختم کرنے کا: قرآن اور حدیث کی دعوت دینا, اس ہی کا حکم دینا, خود واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا کا طریقہ اختیار کرنا, اور فرقوں اور گروہوں اور مسلکوں کی بات کی پیروی نہ کرنا. ان سے کہہ دو اللہ نے جو کتاب نازل کی ہے اس پر ایمان لے, اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں. اللہ ہی ہمارا رب ہے, تمہارا بھی, ہمارے اعمال ہمارے لیے ہیں, تمہارے اعمال تمہارے لیے. دیکھا, یہ ہے فرقہ واریت کو ختم کرنے کا طریقہ. ہمارا رب ایک ہے, ہمارا قرآن ایک ہے, ہمارا قبلہ ایک ہے. اچھا, میں تمہارے اعمال کا حوالدار نہیں, تم اپنے عمل کرو, میں اپنے عمل کرتا ہوں. دعوت بہرحال قرآن اور حدیث کی دیتے رہنا. ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں ہے. فرقوں میں ایک دوسرے کے گلے نہ کاٹو, گردنے نہ کاٹو, خون نہ بہاؤ, مسجدوں میں خولیاں نہ کھیلو خون کی. ایک روز ہم سب کو جمع کر کے اللہ ہی کی طرف جانا ہے. اللہ کی دعوت پر لبیک کہے جانے کے بعد بھی جو لبیک کہنے والوں سے اللہ کے دین کے معاملے میں جھگڑتے ہیں, ان کی حجت بازی ان کے رب کے نزدیک باطل ہے. اس پر ان کا غضب اور ان کے لیے سخت عذاب ہے.
وہ اللہ ہی ہے جس نے حق کے ساتھ یہ کتاب اور میزان نازل کی. تمہیں کیا خبر شاید ہی کہ فیصلے کی گھڑی آ لگی ہو. جو لوگ اس کے آنے پر ایمان نہیں رکھتے وہ تو اس کے لیے جلدی میں جاتے ہیں, مگر جو اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ اسے ڈرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ یقیناً وہ آنے والی ہے. خوب سن لو, جو لوگ اس گھڑی کے آنے میں شک کرنے والی بحثیں کر رہے ہیں وہ گمراہی میں دور نکل گئے. اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے, جسے جو کچھ چاہتا ہے دیتا ہے, وہ بڑی قوت والا زبردست ہے. جو کوئی آخرت کی کھیتی چاہتا ہے اس کی آخرت کی کھیتی کو اس کی کھیتی کو ہم بڑھاتے ہیں, جو دنیا چاہتا ہے اسے دنیا میں دیتے ہیں, مگر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں. کیا یہ کچھ ایسے شریک خدا میں کرتے ہیں جنہوں نے ان کے لیے دین کی نوعیت رکھنے والا ایک ایسا طریقہ مقرر کر دیا جس کا اللہ نے اذن ہی نہیں دیا؟ اگر فیصلے کی بات پہلے سے نہ طے ہو چکی ہوتی تو ان کا قضیہ چکا دیا گیا ہوتا, یقیناً ان ظالموں کے لیے دردناک سزائیں. تم دیکھو گے یہ ظالم اس وقت اپنے کیے کے انجام سے ڈر رہے ہوں گے اور وہ ان پر آ کے رہے گا. بخلاف اس کے جو لوگ ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے وہ جنت کے باغوں میں ہوں گے, جو کچھ بھی چاہیں گے اپنے رب کے ہاں پائیں گے. بڑا فضل ہے یہ وہ چیز جس کی خوشخبری اللہ نے اپنے ان بندوں کو دیے جنہوں نے مان لیا نیک عمل کیے. جنت صرف ایمان نہیں عمل مانگتی ہے. ان لوگوں سے کہہ دو میں اس کام پر تم سے کسی اجر کا طالب نہیں, البتہ قرابت کی محبت تو چاہتا ہوں. جو کوئی بھلائی کمائے گا ہم اس کے لیے بھلائی میں خوبی اضافہ کریں گے, بے شک وہ قدردان اور درگزر کرنے والا ہے. کیا یہ لوگ کہتے ہیں اس شخص نے اللہ پر جھوٹ بہتان گھڑا ہے؟ اگر اللہ چاہے تو تمہارے دل پر مہر کر دے. وہ باطل کو مٹاتا ہے اور حق کو اپنے فرمانوں سے حق کر کے دکھاتا ہے. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ. سینوں کے چھپے ہوئے راز بھی جانتا ہے. وہی خدا ہے جو اپنے بندوں سے توبہ کرتا ہے, قبول کرتا ہے اور برائیوں سے درگزر کرتا ہے, حالانکہ تم لوگوں کے افعال سے وہ باعلم ہے. ایمان لانے والوں نے عمل کرنے والوں کی دعائیں قبول کرتا ہے اور اپنے فضل سے ان کو اور زیادہ دیتا ہے. پھر توبہ اور دعا کا تذکرہ. رہے انکار کرنے والے تو ان کے لیے تو دردناک. کس سے انکار کرنے والے؟ دعا اور توبہ کے عمل سے انکار کرنے والوں کے لیے تو دردناک سزا ہے. اگر اللہ اپنے سب بندوں کو کھلا رزق دے دیتا نا تو وہ زمین میں سرکشی کا طوفان برپا کر دیتے. وہ کہتے ہیں نا اللہ گنجے کو ناخن نہیں دیتا, وہی سمجھایا جا رہا ہے, مگر وہ ایک حساب سے جتنا چاہتا ہے نازل کرتا ہے. یقیناً وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے اور ان پر نگاہ بھی رکھتا ہے. وہی ہے جو لوگوں کے مایوس ہو جانے کے بعد مینہ برساتے اور اپنی رحمت پھیلا دیتے, اور وہی قابل تعریف ولی ہے. اسی کی نشانیوں میں سے ہے یہ زمین اور آسمانوں کی پیدائش اور جاندار مخلوقات جو اس نے دونوں جگہ پھیلا رکھی ہیں. وہ جب چاہے انہیں اٹھا کر کھڑا کر سکتا ہے. جو مصیبت آتی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی, اور ویسے ساری تکلیفیں ساری نافرمانیوں پر نہیں بہت سے قصوروں پر تو درگزر کر جاتا ہے. تکلیف کے آنے پر رویہ دوہرا لیجئے تاکہ ذہن نشین ہو جائے. صبر, شکر, ذکر, راضی برضا رہ کے دعا کرنا, پھر اس کے بعد توکل کرنا, اور پھر استغفار کا طریقہ. تم زمین میں اس خدا کو عاجز کرنے والے نہیں ہو. اللہ کے مقابلے میں تم کوئی حامی و مددگار نہیں رکھتے. اس کی نشانیوں میں سے یہ جہاز جو سمندر میں پہاڑوں کی طرح نظر آتے, اللہ جب چاہے ہوا کو ساکن کر دے اور یہ سمندر کی پیٹ پر کھڑے کے کھڑے رہ جائے. بڑی نشانی ہے اس شخص کے لیے جو کمال درجہ صابر اور شاکر ہے. یہ ان پر سوار ہونے والوں بہت سے گناہوں سے درگزر کرتے ہوئے ان کے چند ہی کرتوتوں کی پاداش میں انہیں ڈبو دے. اس وقت وہ ہماری آیات میں جھگڑا کرنے والوں کو پتہ چل جائے گا کہ ان کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں. جو کچھ بھی تم لوگوں کو دیا گیا ہے وہ محض دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان ہے, اور وہ جو کچھ اللہ کے ہاں ہے وہ بہتر اور پائیدار ہے. وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو ایمان لائیں گے اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں. اب یہاں پر یتوکلون, اللہ پر توکل کرنے والوں کی صفات. پہلی صفت کیا ہے متوکلون, توکل کرنے والوں کی؟ وہ بڑے بڑے گناہوں سے, کبیرہ گناہوں سے بچتے ہیں. کبیرہ گناہ کون سے ہیں؟ جن کے لیے جہنم کی وعید, جن پر لعنت, جن پر حرمت کے الفاظ, جن کے لیے حدود کے الفاظ, اور جن کے لیے قرآن اور حدیث میں یہ کہا جانا اللہ نہ دیکھے گا نہ بات کرے گا نہ گناہوں سے پاک کرے گا. ظاہر ہے گناہ اکثر کیوں ہوتے ہیں؟ عدم توکل, یا روزی کی فکر, یا اولاد کی فکر. لیکن جن کو اللہ پر توکل ہے وہ نافرمانی سے بچ جاتے ہیں, بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں. توکل کرنے والوں کی پہلی صفت کبیرہ گناہ سے بچتے ہیں. دوسری بات بے حیائی سے بچتے ہیں. غصہ آ جائے تو درگزر کرتے ہیں. توکل کا غصے کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ بہت بڑا تعلق ہے. جس کو یقین ہو کہ مجھے غصہ آیا ہے
اور میرا رب دیکھ رہا ہے اپنے ظالم کے ظلم کو جس کے دل میں یقین ہو کہ میرے ظالم کے ظلم کو وہ علیم خبیر دیکھ رہا ہے اور وہ علیم خبیر عزیز انتقام زبردست انتقام لینے والا ہے تو پھر وہ مظلوم خود اپنا انتقام نہیں لے گا غصے کو پی کر اس ظالم کا معاملہ عزیز انتقام پر چھوڑ دے گا غصہ وہی پی سکتا ہے جو اس عزیز انتقام پر توکل کرتا ہے جو درگزر کر جاتے ہیں معاف بھی وہی کر سکتے ہیں جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اور جو اپنے رب کا حکم مانتے ہیں اللہ کی اطاعت بھی وہی کر سکتا ہے اللہ کی راہ میں مال وہ خرچ کرتا ہے جس کو بڑھائے جانے کا توکل ہے اللہ کی نماز وہ پڑھ سکتا ہے جس کو جنت کی کنجی کا توکل ہے اطاعت اور عبادت اور فرما برداری وہی کر سکتا ہے جس کو احکامات کے بدلے اجر کا یقین ہے نماز قائم کرتے ہیں اپنے معاملات میں آپس کے مشورے کے ساتھ چلاتے ہیں جو کچھ ہم نے رزق دی ہے اس میں خرچ کرتے رسک خرچ تو کر ہی ہو سکتا ہے جس کو یقین ہے جس کو بھروسہ ہے کہ اللہ خرچ کیے ہوئے مال میں کم از کم 700 گنا بڑھا کے دے گا اور جب ان پر زیادتی کی جاتی ہے تو اس کا مقابلہ کرتے ہیں برائی کا بدلہ ویسی برائی ہے پھر جو کوئی معاف کرے گا اور اصلاح کرے گا اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے اللہ ظالموں کو پسند ہی نہیں کرتا اور جو ظلم ہونے کے بعد بدلہ لیں ان کو ملامت نہیں کی جا سکتی ملامت کے مستحق تو وہ ہیں جو دوسروں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق زیادتیاں کرتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے البتہ جو شخص صبر سے کام لے اور درگزر کرے تو یہ تو اولو لازمی کے کاموں میں سے جس کو اللہ ہی گمراہی میں پھینک دے اس کا کوئی سنبھالنے والا اللہ کے بعد نہیں تم دیکھو گے کہ یہ ظالم جب عذاب دیکھیں گے تو کہیں گے اب پلٹنے کا کوئی راستہ ہے اور تم دیکھو گے کہ جب یہ جہنم کے سامنے لائے جائیں گے تو ذلت کے مارے جھکے جا رہے ہوں گے اس کو نظریں بچا بچا کے کنکھیوں سے دیکھ رہے ہوں گے اس وقت وہ لوگ جو ایمان لائے تھے کہیں گے واقعی اصل زیاں کار خسارہ اٹھانے والے وہی ہیں جنہوں نے آج قیامت کے دن کس کو اپنے آپ کو اور اپنے متعلقین کو گھر والوں کو خسارے میں ڈالا اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنا دینا خبردار رکھو ظالم لوگ مستقل عذاب میں ہوں گے ان کا کوئی حامی و مددگار نہیں ہوگا جو اللہ کے مقابلے میں ان کی مدد کو آئیں جسے اللہ ہی گمراہی میں پھینک دے اس کا کوئی بچاؤ کا راستہ نہیں مان لو اپنے رب کی بات قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس کے ٹلنے کی کوئی صورت بھی اللہ کی طرف سے نہ ہو اس دن تمہارے لیے کوئی پناہ کی جگہ نہیں ہوگی اور نہ ہی کوئی تمہارے حال کو بدلنے کی کوشش کرے گا اب یہ سب کچھ سننے کے بعد اگر یہ لوگ پھر بھی منہ موڑتے ہیں تو ہم نے تمہیں ان پر نگہبان بنا کر تو نہیں بھیجا تم پر تو صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے انسان کا حال یہ ہے کہ جب ہم اسے اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ پھول جاتا ہے اور اگر اس کے اپنے ہاتھوں کا کیا دھرا کسی مصیبت کی شکل میں اس پر الٹ پڑتا ہے تو پھر کیا نشکرہ بن جاتا ہے اللہ زمین اور آسمان کی بادشاہی کا مالک ہے جو کچھ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے جسے چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے جسے چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے جسے چاہتا ہے لڑکے لڑکیاں ملا جلا کے دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بانج کر دیتا ہے یہ سب کیا ہے آزمائش اولاد کیا ہے آزمائش اولاد کی آزمائش میں کامیابی کا طریقہ اولاد کو اللہ کا فرما بردار اطاعت گزار بنا کے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنانا ورنہ اولاد کے ہونے کے باوجود وہ شخص بانج کسی بشر کا یہ مقام نہیں کہ اللہ اس کے روبرو بات کرے اس کی بات یا تو وحی کے اشارے کے طور پر ہوتے ہیں یا پردے کے پیچھے یا کوئی پیغام بر فرشتہ بھیجتا ہے یہ کیا ہے وحی کے کچھ طریقے اور وہ حکم سے جو کچھ وہ چاہتا ہے وحی کرتا ہے وہ برتر حکیم اور اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنے حکم سے ایک روح تمہاری طرف وحی کی ہے تمہیں کچھ پتہ نہیں تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے تو امی تھے اور آپ کوئی نبوت کے منتظر اور متمنی تو نہیں تھے نا تمہیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ کیا کتاب ہوتی اور ایمان کیا ہوتا ہے مگر اس روح کو کس کو جبریل امین کو وحی کو آیات کو ہم نے ایک روشنی بنا دیا جس سے ہم راہ دکھاتے ہیں اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں اللہم اجعل فی قلب نورا یقیناً تم سیدھے راستے کی طرف ہو اب آپ کو تسلی دی جا رہی ہے تم سیدھے راستے کی طرف ہو رہنمائی کر رہے ہو اس خدا کے راستے کی طرف جو زمین و آسمانوں کی ہر چیز کا مالک ہے خبردار رہو سارے معاملات اللہ ہی کی طرف رجوع کرتے ہیں گویا بار بار اطاعت فرما برداری اخلاص کے ساتھ ہر حالت میں رب کی بندگی اور اطاعت کی طرف رجوع کرنا صدق اللہ العظیم سورہ الزخرف مکی سورت 89 آیات ترتیب کے اعتبار سے 43rd نمبر پر آنے والی سورت
آیت نمبر 35 میں زخرفن کے الفاظ, زخرف کہتے ہیں اس چیز کو جو ملمع کیوی چیز ہے. یہ شیطان لوگوں کے دلوں میں ملمع کیوی, خوبصورت بنائی ہوئی, مزین کیوی چیزیں دھوکے کے لیے ڈالتا ہے. اس حوالے سے اس سورت کا نام سورہ الزخرف. مسنہ ہے پچھلی سورت کا, پیر بناتی ہے پچھلی سورت سے, اور مضمون بنیادی طور پر اسی سے ملتا جلتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم. قسم ہے اس واضح کتاب کی کہ ہم نے اسے عربی زبان کا قرآن بنایا تاکہ تم لوگ اسے سمجھو. در حقیقت یہ ام الکتاب میں سب تے ہمارے ہاں بڑی بلند مرتبہ اور حکمت سے لبریز کتاب. اب کیا ہم تم سے بیزار ہو کے درس نصیحت تمہارے ہاں بھیجنا چھوڑ دیں؟ اگر لوگ مان بھی نہ رہے ہوں پھر بھی درس دیتے جانا ہے. ہاں چھوڑ دیں صرف اس لیے کہ تمہارے سے گزرے ہوئے لوگ ہو. پہلی گزری ہوئی قوموں میں ہم نے بارہا نبی بھیجے, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ نبی ان کے خاں آیا ہو انہوں نے مذاق نہ اڑایا ہو. پھر جو لوگ اسے بدرجہ زیادہ طاقتور تھے انہیں ہم نے ہلاک کر دیا. پچھلی قوموں کی مثالیں تو گزر چکی ہیں. اگر تم ان لوگوں سے پوچھو کہ زمین اور آسمان کو کس نے پیدا کیا تو وہ خود کہیں گے کہ انہیں اسی زبردست علیم ہستی نے پیدا کیا, وہی نا جس نے تمہارے لیے زمین کو گہوارہ بنایا اور اس میں تمہاری خاطر راستے بنا دیے تاکہ تم اپنی منزل مقصود کی راہ پا سکو. جس نے خاص مقدار میں آسمان سے پانی اتارا اس کے ذریعے سے وہ مردہ زمین کو جلا اٹھایا, اسی طرح ایک روز تم بھی زمین سے برآمد کیے جاؤ گے. وہی ہے جس نے تمام جوڑے پیدا کیے, جس نے تمہارے لیے کشتیوں اور جانوروں کو سواریاں بنایا تاکہ تم ان کی پشت پر چڑھو. اور یہ کیا ہے؟ سواری پر چڑھنے کی دعا. اور جب ان پر بیٹھو تو رب کا احسان یاد کرو اور کہو پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے لیے ان چیزوں کو مسخر کیا, ورنہ ہم تو انہیں قابو میں لانے کی طاقت نہیں رکھتے تھے. اور ایک روز ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے. قرآن کی دعا ہے جو سنت سے بھی ثابت ہے. آداب سکھائے جا رہے ہیں سواری پر سوار ہونے کے. سواری پر سوار ہو تو اللہ کا احسان یاد کرو. اور اس قرآن کے حکم میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار. سواری پر سوار ہوتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اپنا سیدھا پاؤں رقاب میں رکھتے تھے, پھر اس کے بعد اب سواری پر سوار ہوتے تھے اور بیٹھنے اچھی طرح بیٹھ جانے کے بعد اللہ اکبر اور 3 دفعہ الحمدللہ, کیونکہ اللہ نے کہا ہے کہ تم اللہ کی نعمت کو ذکر اور اس کو یاد کرو. تو گویا ذکر نعمت کے ذکر کے لیے بہترین کلمہ الحمدللہ. 3 دفعہ الحمدللہ کا کلمہ. اور کچھ موقعوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحانک لا الہ الا انت قد ظلمت نفسی فاغفر لی, یعنی بخشش بھی مانگی. تو لہٰذا سواری پر چڑھنا سیدھے پاؤں سے چڑھنا ہے, بیٹھنے اور اچھی طرح اس پر ہموار ہونے کے بعد اللہ اکبر اور اس کے بعد 3 دفعہ اللہ کا شکر اور استغفار کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ قرآن کے احکامات کے مطابق. اور یہ مسنون دعا, یہ قرآنی دعا سنت سے پڑھنا بھی سواری کے اوپر سوار ہونے اور سفر کے آغاز کی دعا ہے. یہ چھوٹا سا مشورہ دو کہ جب آپ سواری پر سوار ہوں تو جب 3 دفعہ الحمدللہ کہیں تو یہ صرف کلمہ آپ کی زبان سے نہ ہو. آپ اس وقت جب سواری پر سوار ہو رہے ہیں تو اس وقت جو آپ کی خدا داد نعمتیں اس وقت یاد آ رہی ہیں ان کو خاص طور پہ اپنی نگاہ میں لا کے الحمدللہ کہیں. مطلب آپ سوچیں شکر ہے اللہ نے مجھے اتنی اچھی سواری دی, شکر ہے اللہ نے مجھے گاڑی ڈرائیو کرنے کی صلاحیت دی, اور اگر نہیں دی تو چلو شکر ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے کوئی ڈرائیو کرنے والا معاون دیا. پھر کتنی کمفرٹیبل گاڑی, کتنی لیٹسٹ گاڑی, اور پھر اللہ نے مجھے صحت دی. بہت سے لوگ نکل نہیں سکتے, میں صحت کے ساتھ بیٹھ کے جا رہی ہوں. اور پھر یہ بھی شکر کریں کتنی اچھی جگہ پہ جا رہی ہوں, کسی خوشی کے موقع پر جا رہی ہوں, کسی کا کتنے موقع ہوں گے اس وقت. تو بیٹھتے وقت 3 باتیں کم از کم اللہ کے شکر کی سوچ لیں. صرف یہ کلمہ 3 الحمدللہ کے کلمات تک مشتمل نہ رہے تاکہ میرا دل شاکر اور میری زبان ذاکر بن جائے. اور پھر یہ دعا کہ اللہ نے ہمارے لیے مسخر کر دی. اللہ کی ساری ہی سواریاں آپ دیکھیں کہ چاہے وہ سواری کوئی گھوڑا ہے, کوئی اونٹ ہے, کوئی کیمل ہے, کتنے بڑے ہاتھی ہے, جو بھی سواریاں اتنے تھے بڑے جانور, انسانوں کے لیے ان کو قابو کرنا ممکن نہیں تھا. یہ تو اللہ نے علم دیا اس ہارنس کا ان کو قابو کرنے کا. اور پھر جو آج کل کی گاڑیاں, یہ موٹریں, یہ ویگنیں, یہ بسیں, یہ ٹرک, یہ بلڈوزرز, یہ اتنے اتنے بڑے F-16s, یہ سپر سونک جہاز, یہ کون قابو کروا دیتا ہے؟ ایک چھوٹا سا پائلٹ بیٹھا ہوتا ہے اور سپر سونک جیٹ کو چلا رہا ہوتا ہے.
Subhanallazi sakhara lana haza, ye Allah musakhar kar deta hai. Aur phir ye yaad rakh lijiye, har sawari par sawar ho ke jab apne ghar se ja rahe hote hain to yaad rakha kare, aaj to main nikal rahi hu, shayad Allah ki rehmat shamil e khal ho to khairiyat afiyat se wapas palat aao, lekin ek din aisa safar koka ke is ghar se nikalne ke baad shayad wapas palatne wali na hongi, isiliye istighfar ki sunnat bhi apna lijiye. ये सब कुछ जानते और मानते हुए उन लोगों ने उनके बंदों में से बास को उनका जुज बना डाला. हकीकत है कि इंसान खुला एहसान फरामोश है. क्या अल्लाह ने अपनी मखलूक में अपने लिए बेटियां मानी और तुम्हारे लिए बेटे? और हाल ये कि जिसको औलाद जिस औलाद को ये उस खुदाए रहमान की तरफ मंसूब करते हैं उसकी वलादत की खुशखबरी जब उनको दी जाती है तो उनके मुंह पर स्याही छा जाती है और वो गम से भर जाता है. इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह बेटियां पसंद नहीं करता, ये उनका रवैया नापसंदीदा जाहिर किया जा रहा है. क्या अल्लाह के हिस्से में आई वो औलाद जो जेवरों में पाली जाती है और जो बहस और खुज्जत में अपना मद्दा पूरा बयान नहीं कर सकती? औरतों की कुछ सिफात और औरतों का कुछ जवाज, औरतों के सोने और जेवरात में पाले जाने का तस्करा, औरतों के लिए रेशम सोना चांदी हलाल है, उम्मत के मर्दों के लिए रेशम और सोना हराम है. जेवरात में पाली जाने का तस्करा अल्लाह कुरान में औरतों के और मुअन्नस के साथ मंसूब किया जा रहा है. गोया औरतों का जेवर पहनना, सोना पहनना, जेवरात से रास्ता करना मना नहीं है. और बहस व हुज्जत में अपना मद्दा, तो ये भी औरतों का मिजाज है. हम इतने इमोशनली स्ट्रांग नहीं हैं. ख़वातीन छोटी छोटी बात पर कभी रोती हैं, कभी झगड़ती हैं, तो अल्लाह ने ख़वातीन की सिफ़त बता दी. उन्होंने फरिश्तों को जो खुदाए रहमान के खास बंदे हैं औरतें करार दे दिया. क्या उनकी जिस्म की साख तुमने देखी है? उनकी गवाही लिख ली जाएगी और उन्हें उसकी जवाबदेही करनी होगी. ये कहते हैं खुदाए रहमान चाहता कि हम उसकी इबादत ना करें तो हम कभी उसको ना पूछते. ये उसके मामले की हकीकत को कतई नहीं जानते, महज तीर तुक्के लड़ाते हैं. क्या हमने इससे पहले कोई किताब इनको दी थी जिसकी सनद पर मलाइका परस्ती के लिए अपने पास कोई जवाज़ रखते हो? नहीं, बल्कि ये कहते हैं कि हमने बाप दादा को इसी तरीके पर पाया और बस हम उन्हीं के नक्शे कदम पर चलेंगे. इसी तरह तुमसे पहले जिस बस्ती में भी हमने कोई मुतनब्बे करने वाला भेजा उसके खाते पीते लोगों ने यही कहा कि हम अपने बाप दादा को इसी तरीके पर पाए और हम उनके नक्शे कदम पर चलेंगे. हर नबी ने उनसे पूछा क्या तुम उसी डगर पर चलते जाओगे? मैं उस रास्ते से ज्यादा सही रास्ता तुम्हें बता दूं जिस पर तुमने अपने बाप दादा को पाया? उन्होंने सारे रसूलों को यही जवाब दिया कि जिस दीन की तरफ बुलाने के लिए तुम भेजे गए हो हम उसके काफिर हैं. आखिरकार हमने उनकी खबर ले डाली, देख लो झुटलाने वालों का क्या अंजाम. नबी की तालीमात और सुन्नतों को इनकार करने वालों का अंजाम और नबी की सुन्नतों को इनकार करके अपने आबाओ अजदाद की पैरवी करने वालों का अंजाम. इसके बाद अगले कुछ रकुआत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वो किस्से हैं जो हम पढ़ चुके हैं. आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप इनको खुद पढ़ लीजिए और हम आखिरी रकू की का तर्जुमा पढ़ लेते हैं. आयत नंबर 68. उस रोज उन लोगों से जो हमारी आयात पर ईमान लाते थे और मुती फरमान बन के रहते थे, यही पैगाम चल रहा है कि जो अल्लाह अल्लाह के रसूल और अल्लाह की किताब मानेगा वो कामयाब होगा और जो इन तीनों को नहीं मानेगा वो नाकाम होगा. मुख्तलिफ तरीकों से आबाओ अजदाद की पैरवी का तस्करा बताया गया और फिर बताया गया दो कौमों का, हज़रत मूसा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौमों का तस्करा करके बताया गया कि कैसे उनकी कौमों ने जिद और हठधर्मी की और अजाब से दो चार हुए. अब उसी चीज़ को समअप किया जा रहा है, मुस्तकबिल का नज़ारा. पहले माजी का नज़ारा दिखा के बाद अब मुस्तकबिल का नजारा दिखाकर. उस रोज उन लोगों से जो हमारी आयात पर ईमान लाए थे और मुती फरमान बन के रहे थे कहा जाएगा ऐ मेरे बंदो आज तुम्हारे लिए कोई खौफ नहीं, कोई गम नहीं, दाखिल हो जाओ जन्नत में तुम और तुम्हारी बीवियां, तुम्हें खुश कर दिया जाएगा. कैसे? उनके आगे सोने के थाल होंगे, सागर गर्दिश कराए जाएंगे, मन भाती निगाहों को लज्जत देने वाली चीजें मौजूद होंगी. कहा जाएगा तुम हमेशा यहाँ रहोगे, तुम इस जन्नत के वारिस क्यों बने? ईमान नहीं, उम्मत की वजह से नहीं, तुम अपने आमाल की वजह से बने हो जो तुम दुनिया में करते थे. तुम्हारे लिए यहाँ बकसरत फवाके मौजूद हैं जिन्हें तुम खाओगे.
رہے مجرمین کون جو نہ اللہ کو نہ رسول کو نہ کتاب کو مانتے تھے وہ تو ہمیشہ جہنم میں مبتلا رہیں گے, کبھی ان کے عذاب میں کمی نہیں ہوگی اور اس میں مایوس پڑے رہیں گے, مایوسی بھی جہنم کا عذاب ہے. ان پر ہم نے ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کر رہے تھے. وہ پکاریں گے اے مالک تیرا رب ہمارا, یہ مالک کس کو کہیں گے؟ جہنم کے داروغا کو, تیرا رب اب ہمارا کام ہی تمام کر دینا, یعنی اللہ ہمیں موت ہی دے دے. وہ جواب دے گا نہیں, تم یوں ہی پڑے رہو گے, ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے ہیں مگر تم میں سے اکثر کو حق ہی ناگوار ہے. کیا ان لوگوں نے کوئی قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ اچھا تو بس ہم نے بھی فیصلہ کر لیا. کیا انہوں نے سمجھ رکھا ہے کہ ہم ان کی راز کی باتیں اور ان کی سرگوشیاں نہیں سنتے؟ ہم سب کچھ سنتے ہیں, ہمارے فرشتے لکھتے بھی ہیں. ان سے کہو اگر واقعی رحمان کی کوئی اولاد ہوتی تو میں سب سے پہلے عبادت کرنے والا ہوتا, پاک ہیں آسمانوں اور زمینوں کا فرما روا, عرش کا مالک ان ساری باتوں سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. اچھا انہیں اپنے باطل خیالات میں غرق اور اپنے کھیل میں منہمک رہنے دو یہاں تک کہ وہ اپنا دین دیکھ لیں جس کا انہیں خوف ہے. وہی ایک آسمان میں بھی خدا ہے, زمین میں بھی خدا ہے, وہی علیم و حکیم ہے بہت بالا تر, جس کے قبضے میں زمین اور آسمان اور ہر اس چیز کی بادشاہی ہے جو زمین اور آسمان کے درمیان ہے. وہی قیامت کی گھڑی کا علم رکھتا ہے, اسی کی طرف تم پلٹائے جاؤ گے. اس کو چھوڑ کر جنہیں یہ پکارتے ہیں وہ کسی سفارش کا اختیار نہیں رکھتے الا یہ کہ کوئی علم کی بنیاد پر گواہی دے. اگر تم ان سے پوچھو کہ انہیں کس نے پیدا کیا تو یہ وہ خود کہیں گے کہ اللہ نے. پھر کہاں سے دھوکہ کھا رہے ہیں؟ قسم ہے رسول کے اس قول کی کہ اے رب یہ وہ لوگ ہیں جو مان کے نہیں دیتے. اچھا ان سے درگزر کر دو اور کہہ دو کہ سلام ہے تمہیں ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. یہ وہی رویہ ہے جو کہا جاتا ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اللہ ہمیں درگزر کر کے صحیح طریقے سے تبلیغ اور دعوت کی توفیق عطا فرما دے. سورہ الدخان مکی سورت, 3 رکوعات اور 59 آیات پر مشتمل یہ سورت. آیت نمبر 9 میں دخان ایک دھوئیں کا تذکرہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم جب مخالفت کر رہی تھی تو ان کو سمجھانے اور جھنجھوڑنے کے لیے آپ نے ان کے قوم کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام کی قوم کی طرح کے قحط کی اللہ سے درخواست کی. یہ قحط ان پر مسلط کیا گیا اور یہ قحط ہی کی وجہ سے یہ دخان کا معاملہ آگے اس میں تذکرہ آئے گا. نبی کی دعا قبول ہوتی ہے, مسنون دعاؤں کو اپنی دعاؤں کا حصہ بنا لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم والکتاب المبین. حامیم قسم ہے اس کتاب مبین کی کہ ہم نے ایک بڑی خیر و برکت والی رات میں نازل کیا کیونکہ ہم لوگوں کو متنبہ کرنے کا ارادہ رکھتے تھے. یہ وہ رات تھی جس میں ہر معاملے کا حکیمانہ فیصلہ ہمارے حکم سے صادر کیا جاتا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ لیلۃ مبارکۃ کہا ہے, کس رات کو؟ قرآن کی نزول کی رات کو. لیلۃ مبارکۃ میں دو کاموں کا تذکرہ کیا گیا ہے, ایک قرآن کے نزول کا اور پھر دوسرا یفرق کل امر حکیم, سارے مستقبل کے فیصلوں کا اللہ کے حکم سے فیصلہ کیے جانے کا, کوئی تقدیر کے فیصلوں کا. اسی سے ملتا جلتا معاملہ ایک اور جگہ لیلۃ القدر کے لیے بھی فرمایا گیا, ان انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. تو گویا اس میں بھی قرآن کے نزول کا اور قیامت تقدیر کے مستقبل کے فیصلوں کا تذکرہ اس رات میں بھی موجود ہے. گویا رات ایک ہی ہے, نام دو ہیں, کام دو ہے. رات ہے قرآن کے نزول کی, نام ہے لیلۃ مبارکہ, نام ہے لیلۃ القدر, کام ہے قرآن کا نزول اور کام ہے وہ اللہ کی طرف سے تقدیر کے فیصلوں کا کیا جانا. دونوں ایک ہی رات کے دو نام قرآن نے تجویز کیے. کچھ لوگ اس رات کو شب برات کے حوالے سے ایسوسیٹ کر کے اس رات میں عبادت کا تصور محض اس لیے منسوب کر لیتے ہیں کہ وہ رات تقدیر کے فیصلوں کی رات ہے. ایسا کوئی حوالہ حدیث سے ثابت نہیں ہے. لیلۃ مبارکۃ اور لیلۃ القدر ایک ہی رات ہے جو قرآن کے نزول کی رات ہے.
ہم ایک رسول بھیجنے والے تھے تیرے رب کی رحمت کے طور پر، یقیناً وہی سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے، آسمان اور زمین کا رب اور ہر اس چیز کا رب جو آسمان اور زمین کے درمیان ہے، اگر تم لوگ واقعی یقین رکھنے والے ہو، کوئی معبود اس کے سوا نہیں، وہی زندگی عطا کرتا ہے، موت دیتا ہے، تمہارا رب اور تمہارے اسلاف کا رب جو پہلے گزر چکے ہیں، بلکہ یہ لوگ شک میں پڑے، اچھا انتظار کرو اس دن کا جب آسمان دھواں لے آئے گا، دھواں یا تو قیامت کا دھواں جب پہاڑ اڑھار کا دھول بنائے جائیں گے، یا جب مشرکین مکہ پر قحط سالی ہوگی تو بھوک کی شدت کی وجہ سے، نقاہت کی وجہ سے ان کی آنکھوں کے آگے دھندل کا چھائے گا اور آسمان بھی دھواں دھواں نظر آئے گا، تو اس کا تذکرہ، اور وہ لوگوں پر چھا جائے گا یہ دردناک عذاب ہے، وہ کہتے ہیں ہم پر سے عذاب ٹال دے ہم ایمان لاتے ہیں، ان کی غفلت کہاں دور ہوتی ہے، ان کا حال تو یہ ہے کہ ان کے پاس رسول مبین آ گیا پھر بھی اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتے اور کہتے ہیں تو سڑا سکھایا پڑھایا باولا ہے، استغفر اللہ، ہم ذرا عذاب ہٹائے دیتے ہیں، تم لوگ پھر وہی کچھ کرو گے جو پہلے کر رہے تھے، جس وقت ہم بڑی ضرب لگائیں گے، وہ دن ہوگا جب ہم تم سے انتقام لیں گے، ہم اس سے پہلے فرعون کی قوم کو اسی آزمائش میں ڈال چکے ہیں، قحط سالی ان پر بھی مسلط ہوئی، ان کے پاس بھی ایک نہایت شریف رسول آیا تھا، اس نے کہا تھا اللہ کے بندوں کو میرے ساتھ بھیج دو، میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، اللہ کے مقابلے میں سرکشی نہ کرو، میں تمہارے سامنے اپنی معموریت کی صریح سند بھی پیش کرتا ہوں، اور میں اپنے اور اپنے رب کے تمہارے رب کے میں اپنے رب اور تمہارے رب کی پناہ لے چکا ہوں کہ تم مجھ پر حملہ کرو، اگر میری بات نہیں مانتے تو مجھ پر ہاتھ ڈالنے سے باز رہو، آخر کار اس نے اب رب کو پکارا کہ یہ لوگ مجرم ہیں، تو اللہ نے کہا راتوں رات میرے بندوں کو لے چل، تم لوگوں کا پیچھا کیا جائے گا، سمندر کو اسی حال پہ کھلا چھوڑ دے، یہ سارا لشکر غرق ہونے والا ہے، کتنے باغ چشمے کھیت شاندار محل تھے وہ چھوڑ گئے، کتنے عیش کے سر و سامان تھے وہ مزے کر رہے تھے، پیچھے دھرے کے دھرے رہ گئے، یہ کوا ان کا انجام، اور ہم نے دوسروں کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا، نہ آسمان رویا اور نہ زمین، ذرا سی مہلت بھی ان کو نہ دی گئی، اسی طرح بنی اسرائیل کو ہم نے سخت ذلت کے عذاب فرعون سے نجات دی، جو خط سے گزر جانے والوں میں فی الواقع بڑے اونچے درجے کا آدمی تھا، ان کی حالت جانتے ہو، ان کو دنیا کی دوسری قوموں پر ترجیح دی، انہیں ایسی نشانیاں دکھائیں جس میں سری آزمائش تھی، یہ لوگ کہتے ہیں ہماری پہلی موت کے سوا کچھ نہیں اور اس کے بعد ہم دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے، اگر تم سچے ہو تو اٹھا لاؤ ہمارے باپ دادا کو، قبر اور قبر کے بعد زندگی بعد موت پر شک، یہ ہر قوم ہر گروہ کا طریقہ رہا ہے، موت برحق ہے، قل نفس ذائقۃ الموت، اس میں کوئی شک نہیں، قل نفس ذائقۃ الموت، موت اٹل حقیقت، اس کا برحق ہونا اور اس کا یقینی ہونا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کی نرمی کا علاج بتایا کیا ہے کہ موت لذتوں کو مٹانے والی چیز، موت کو کثرت سے یاد کرو، حدیث میں پوچھا گیا کہ کوئی شخص عقل مند کون ہے، آپ نے فرمایا جو موت کو کثرت سے یاد کرتا ہے اور موت کے بعد کی تیاری کرتا ہے، ایک عبادت گزار کا تذکرہ کیا گیا کہ وہ بہت عبادت گزار ہے، آپ نے پوچھا موت کو کتنا یاد کرتا ہے، بتایا گیا کہ موت کو یاد نہیں کرتا، بتایا آپ نے فرمایا کہ ابھی وہ عبادت کی اصل درجے پر نہیں پہنچا، اٹل حقیقت ہے جب موت کا وقت آ جاتا ہے تو انسان صرف ملک الموت کی ایک ملاقات کا مار، میں اور آپ جو اتنے اکڑتے ہیں اور آسمان کو چھونے کی کوششیں، انسان صرف اور صرف ملک الموت کی ایک ملاقات کا مار، وَإِذْ جَاءَتْ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ، ملک الموت آ جاتا ہے تو پھر کمی نہیں کرتا، وہ اپنے کام اللہ کی اطاعت کر کے جاتا ہے، بڑے سے بڑا طاقتور، بڑے سے بڑا پہلوان، بڑے سے بڑا حاکم، بڑے سے بڑا مالدار، بڑے سے بڑا عالم، بڑے سے بڑا عابد، ڈھا کے ہی جاتا ہے، اس کو چھوڑ کے جاتا نہیں، رونے والے روتے، سسکتے، بلکتے، تڑپتے، دعائیں مانگتے رہ جاتے ہیں، دم کیے جاتے ہیں، جھاڑ پھونک کی جاتی ہے، دوائیاں انڈیلی جاتی ہیں، لائف سیونگ ڈرگز لی جاتی ہیں، بہترین مشینری لائی جاتی ہے، بہترین کنسلٹنٹس خرید کے لائے جاتے ہیں، مال پانی کی طرح بہایا جاتا ہے، بچہ جا رہا ہو تو مائیں روتی ہیں، ماں جا رہی ہے تو بچے روتے ہیں، لیکن وہ لے جانے والے جس کو لینے آئے ہیں وہ لے کے جاتے ہیں، ایک ملاقات کی مار، اور وہ شخص اپنے گھر میں ایسے بے سود پڑا اور اتنی جلدی نکلتا ہے کہ ایک شخص اپنے مالک مکان کے گھر سے اتنا جلدی اور اتنا خالی ہاتھ نہیں نکلتا جتنا یہ دنیا سے رخصت ہونے والا اپنی اس کوٹھی سے نکل کے جاتا ہے، بے سود، کتنے میں نے بھی دیکھے، آپ نے بھی دیکھے،
कितनी देखी हैं, वो पड़ी हैं अपने घर के उस लाउंज के अंदर पड़ी होती हैं, उनके इर्द गिर्द उनकी डेकोरेशंस, उनके क्यूरियोज, उनकी उनकी क्रॉकरीज, उनकी कटलरीज बिखरी पड़ी होती हैं। वो जो सीने से लगाती थी, आज कौन लूट रहा है, कौन कहाँ लेके जा रहा है, कौन तोड़ रहा है, कुछ खबर नहीं। उसकी ज्वेलरीज, उसके सेट, उसके डायमंड्स वहीं पड़े रहते हैं, हाथ भी खाली हैं और उसके कान भी खाली हैं, और आज उसका जयूब भी नंगा है। एक से एक डिजाइनर लिबास, एक से एक कलफ लगे हुए जोड़े लटके के लटके रह जाते हैं। उस दिन पहन के जाने वाली फिर रब का पसंदीदा वजा किया व कफन ही पहन के जाती है, अनसिला सादा सफेद। एक से एक उसके बेड स्प्रेड्स, एक से एक उसके बेड्स, एक से एक उसके फोर पोस्टर्स, वो पता नहीं कितनी कितनी ड्रेपरी सब पड़ी की पड़ी रह जाती है। नसीब उस दिन क्या होता है, वो मस्जिद के कोने में पड़ा हुआ खाट जो मैंने और आपने शायद कभी देखा भी नहीं, वही मिलता है उस दिन। वो सब बेड्स, वो सब लिनन्स, वो सब कुछ वहीं रह जाता है, वो एक मस्जिद का खाट मिलता है। गाड़ियां सारी की सारी गैराज में खड़ी रह जाती हैं और वो एम्बुलेंस उस दिन आखिरी सफर पर लेकर घर से रवाना हो जाती है। रिश्तेदार, अजीज, अकारिब, अपने भाई, अपने बहन, अपने बच्चे, सब मनो टनो मिट्टी तले दबा के वापस आ जाते हैं। आपने फरमाया, इब्ने आदम, दुनिया को हिरस की निगाह से ना देख, कब्र का कीड़ा सबसे पहले आंख ही को खाता है। अल्लाह इस आंख को भी जब्त में रखने की तौफीक अता फरमा दे, इसको हिरस हवस लालच से बचने वाला बना दे। मौत और मौत के बाद कब्र। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने इस जमीन पर कब्र से ज्यादा खौफनाक जगह कोई नहीं देखी, मैंने इस जमीन पर कब्र से ज्यादा खौफनाक जगह नहीं देखी। मेरी बहनों, हमने अगला सफर तो नहीं देखा, अगली सफर की मंजिलें तो नहीं देखी, लेकिन ये पहली मंजिल तो हम रोज देख चुके हैं, ये मंजिल तो हम देख चुके हैं जिसके लिए आपने फरमाया कि मैंने इस जमीन पर कब्र से ज्यादा खौफनाक जगह नहीं देखी। आप कब्र के ऊपर एक दिन बैठे ऐसे जारो कतार रो रहे थे कि कब्र की मिट्टी तर हो गई, और आपने कहा कि भाइयों, इससे बचने की तैयारी कर लो, इससे बचने की तैयारी कर लो भाइयों। आपने फरमाया, जो मैंने सुना है अगर तुम सुन लो, जो मैंने देखा है अगर तुम देख लो, तो तुम हंसो थोड़ा और तुम रो ज्यादा। वो उस रूह की आवाज, उस मैयत की रूह की आवाज जिन्हों इंस के अलावा बाकी सारी मखलूक सुनती है, मैं और आप नहीं सुनते। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन के सच्चाई से मुझे बता दिया ताकि जो मैं और आप नहीं सुनते हमें सुना दिया जाए। कब्र पर आप तशरीफ फरमा हुए थे, बुखारी की हदीस में आता है, और आपने बताया था कि इस कब्र के अंदर लोगों को अजाब दिया जा रहा है दो वजूहात की बुनियाद पर, कि वो पेशाब के छींटों से नहीं बचते थे और वो चुगली खाते फिरते थे। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो कानों से सुना दिया गया, मैंने नहीं सुना, लेकिन सादिक बता गए। अल्लाह ईमान अता फरमा दे उनके सादिक होने पर और उनकी बताई हुई सदाकतों पर ईमान लाने की तौफीक अता फरमा दे। आपने फरमाया था कि अगर मुझे ये खौफ ना होता कि तुम अपने मुर्दे दफनाना छोड़ दो, कि तो मैं अल्लाह से दरख्वास्त करता कि तुम्हें आजाब कब्र की आवाजें सुनाई जाए, मैं अल्लाह से दरख्वास्त करता कि तुम्हें अजाब कब्र की आवाजें सुनाई जाए अगर मुझे खौफ ना होता कि तुम अपने मुर्दे दफनाने छोड़ दोगे। आंखों से तो देखते, कान से नहीं सुना, तो क्या उस अंधेरी के घर को मैंने और आपने देखा नहीं, उस मिट्टी के ढेर को आंखों से देखा, कानों से नहीं सुना? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों से तो सुन बैठे। कब्र, हदीस बताती है कि जब कब्र में सौंपने वाले उस शख्स को कब्र में सौंप के आ जाते हैं, तो सौंपने वाले अभी कुछ दूर ही जाते हैं तो दो फरिश्ते जिनका नाम हदीस मुनकर और नकीर बताती है, सिर्फ नाम नहीं हुलिये भी दिखाती है, दो फरिश्ते जिनका आपने बताया कि बिल्कुल सियाह चेहरों वाले, हैबतनाक खौफनाक शक्लों वाले, जिनकी आंखें तांबे के बड़े बड़े तेजकों जैसी होंगी और नीले रंग की होंगी, जिनके दांत गाय के सिंगों जैसे होंगे, जिनकी आवाज बिजली की कड़क जैसी होगी, वो जमीन को अपने सिंगों के साथ, अपने
وہ زمین کو اپنے دانتوں کے ساتھ کریتے ہوئے اور اپنے بالوں کے ساتھ رونتے ہوئے آئیں گے. اس شخص کو اٹھا کے بٹھا کے تین سوال کریں گے, تیرا رب, تیرا رسول, تیرا دین کون سا تھا؟ جو جواب دے دے گا اس کی کامیابی, جو جواب سے محروم رہ جائے گا اس کی ناکامی. جواب دے گا وہ جس نے اللہ کو مان کے اللہ کی مانی, جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے حدیث اور سنت کا رنگ اپنایا, جس نے اسلام کے دائرے میں داخل ہو کے ادفلو فی السلم کافہ کا طریقہ اپنایا. رٹنے سے جواب نہیں ملے گا. اس کے بعد پھر عذاب کے فرشتے آئیں گے اور رکاوٹ بن جائیں گے کچھ عمل. جب سیدھے جانب سے آئیں گے تو نمازیں رکاوٹ بن جائیں گی, جب پاؤں کی جانب سے آئیں گے تو مسجدوں کی طرف چل کے جانے والے قدم رکاوٹ بن جائیں گے, جب الٹے ہاتھ سے آئیں گے تو زکوٰۃ رکاوٹ بنے گی, جب سامنے سے آئیں گے تو صدقہ رکاوٹ بنے گا, جب سر کی جانب سے آئیں گے تو قرآن کی تلاوت رکاوٹ بنے گی. سر کی جانب سے آئیں گے تو قرآن کی تلاوت رکاوٹ بن جائے گی. قبر کے عذاب سے نجات کے لیے سورہ ملک ذریعہ بن جائے گی. صلہ رحمی, ہجرت اور جہاد ذریعہ بننے والے اعمال بن جائیں گے. نمازی کی شان قبر میں, منکر اور نکیر اٹھا کے بٹھا رہے ہیں اور نمازی کی شان یہ ہے کہ اس کو سورج ڈوبتا ہوا قبر میں دکھایا جا رہا ہے. منکر نکیر سوال کر رہے ہیں, نمازی کہے گا ہٹ جاؤ مجھے اثر پڑنے تو سورج ڈوبنے والا ہے. منکر نکیر کہیں گے ہمارے سوال کا جواب دو, نمازی کہے گا ہٹ جاؤ مجھے نماز پڑھنے تو اس کو بخشش کا پروانہ دے دیا جائے گا. حدیث میں آتا ہے قبر دو معاملے کیا ہوں گے نیکوکاروں اور گناہگاروں کے ساتھ. حدیث میں آتا ہے کہ نیکوکاروں کو جب قبر کے حوالے کیا جائے گا تو قبر اس سے مخاطب ہو کر کہے گی, جب تو میرے سینے پر چلتا تھا تو اس دنیا میں جتنے لوگ میرے سینے پہ چلتے تھے تو مجھے تو ان سے سب سے زیادہ, یہ نیکوکار کو کہے گی, اللہ ہمیں ان میں سے بنا. قبر اس نیکوکار شخص سے مخاطب ہو کے کہے گی, میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے تو مجھے ان میں سے سب سے زیادہ محبوب تھا, آج جب تو میرے حوالے کر دیا گیا تو پھر تو دیکھی میں تیرے ساتھ کتنا معاملہ پیارا کرتی ہوں. اور یہ کہہ کر قبر 70 ہاتھ کشادہ ہو جائے گی. قبر 70 ہاتھ کشادہ ہو جائے گی, اس کو جنت کا لباس, جنت کا پچھونا, جنت کی طرف کھڑکی کھول کے اس کو سلا دیا جائے گا. اور پھر اس کو صبح و شام پیغام 2 دفعہ جنت کا ٹھکانہ دکھا بھی دیا جائے گا. اس کو سکینہ ہوگا, سرور ہوگا, اطمینان ہوگا, مسرور ہوگا, شاداب ہوگا, اپنے سکون میں آرام سے سویا ہوگا. اور پھر تنہائی بھی نہیں ہوگی, وہ قرآن جو اس نے محبت سے پڑھا ہوگا وہ ایک نوجوان کی شکل میں اس کے قبر کا ساتھی ہوگا. اس کی قبر میں جیسے 14ویں رات کے چاند کی روشنی ہے ویسے اس کی قبر میں روشنی ہوگی. اللہم آن اس وحشت قبر. وہ نافرمان شخص کا سرکش جب اس کو قبر کے حوالے کیا جائے گا تو حدیث بتاتی ہے قبر اس سے مخاطب ہو کر کہے گی, میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے, میرے سینے پہ جتنے لوگ چلتے تھے مجھے سب سے زیادہ غضب تجھ پہ آتا تھا, اور آج جب تو میرے حوالے کر دیا گیا ہے تو پھر تو دیکھے میں تیرے ساتھ کیا کرتی ہوں. حدیث بتاتی ہے کہ پھر وہ قبر اتنی تنگ ہو جائے گی, وہ قبر اتنی تنگ ہو جائے گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ نے اپنی ہاتھوں کی انگلیاں یوں کر کے بتائیں کہ اس کی ایک طرف کی پسلی اس کے دوسری طرف کی پسلی کے اندر گھس جائے گی. تنگی الگ ہوگی, وحشت الگ ہوگی, تنہائی الگ ہوگی, اندھیرا الگ ہوگا, مایوسی الگ ہوگی, خوف الگ ہوگا, پریشانی اور غم الگ ہوں گے. اور پھر اس کے بعد وہ عذاب کے فرشتے جس کو نہ اس کی نمازیں, نہ مسجدیں, نہ زکاتیں, نہ صدقات, نہ قرآن روکیں گے, یہ اندھے ہوں گے, یہ بہرے ہوں گے. اس کے دونوں کانوں اور دونوں کندھوں کے درمیان وہ گرز ماریں گے, اس کے کانوں اور اس کے کندھوں کے درمیان گرز ماریں گے, اور وہ چیخے گا اور اس کی آواز جنہوں انس کے علاوہ سب سنیں گے لیکن یہ اندھے بہرے فرشتے اس کی آواز نہیں سنیں گے. اس کے ساتھ وہاں پہ کچھ بچھو ہوں گے, کچھ اژدہا ہوں گے, بے نمازیوں کی قبر میں کچھ اژدہا ہوں گے جو اونٹوں جتنے بڑے,
99 اصطحاب نمازیوں کے قبر میں حدیث کے حوالے سے مسلط کیے جانے کا تذکرہ, یہ اونٹوں جتنے بڑے اصطحاب پھنکارے اور آگ کے پھنکارے مارنے والے اصطحاب, ایک ایک اصطحاب کے 70 منہ ہوں گے اور ایک منہ پر 7 سر ہوں گے. حدیث بتاتی ہے کہ یہ ایک منہ اگر زمین پر ایک پھنکارا مارے تو زمین پر کچھ نہیں رہے گا. قبر میں بچھو ہوں گے اور وہ بچھو خچروں جتنے بڑے ہوں گے, اور جب وہ ایک دفعہ ڈسیں گے تو 40 سال تک اس کے زہر کی تکلیف جائے گی. اللہم آنس وحشتی قبری, اللہم آنس وحشتی قبری, دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے. اللہ ہمیں یہ منزل جو آنکھوں سے دیکھتے ہیں اپنے ہاتھوں سے کچھ عزیزوں کو سونپتے ہیں, اللہ یاد رکھنے اس کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی کہ گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. یہ لوگ کہتے ہیں کہ پہلی موت ہے, یہ بہتر ہے انجام بتاؤ یا توبہ کی قوم اور اس سے پہلے کے لوگ؟ ہم نے ان کو اسی بنا پر تباہ کیا کہ وہ مجرم تھے. یہ آسمان اور زمین اور ان کی درمیان کی ساری چیزیں جو ہم نے بنائی ہیں کھیل کے طور پر بنا دی ہیں, ان کو ہم نے ایسے تو نہیں بنا دی, ان کو ہم نے برحق پیدا کیا, مگر اکثر لوگ جانتے نہیں. ان سب کے اٹھائے جانے کے لیے طے شدہ وقت فیصلے کا دن موجود ہے, جب وہ دن جب کوئی عزیز و اقارب کسی عزیز و اقارب کے کوئی کام نہیں آئے گا, کہیں سے مدد نہیں آئے گی سوائے اس کے کہ اللہ کسی پر رحم کرے, وہ رحیم رب. زقوم کا درخت گناہگاروں کا کھاجا ہوگا, تیل کی تلچھڑ جیسا پیٹ میں جوش کھائے گا جسے کھولتا ہوا پانی جوش کھاتا ہے. پکڑو اسے, ریکھتے ہوئے لے جاؤ اس کو جہنم کے بیچوں بیچ, اور انڈیل دو اس کے سر پر کھولتے ہوئے پانی کا عذاب. چکھ چکھ اس کا مزہ, تو بڑا عزت دار تھا نا, یہ وہی چیز ہے جس کے آنے میں تم شک کرتے تھے. متقی لوگ امن کی جگہ میں ہوں گے, باغوں اور چشموں میں ہوں گے, دیبا اور حریر کے لباس پہنے ہوں گے, ہمنے سامنے بیٹھے ہوں گے, یہ ہوگی ان کی شان, اور ہم گوری گوری آہو چشم عورتوں سے انہیں بیاہ دیں گے. اطمینان سے ہر لذیذ چیز طلب کریں گے, وہاں موت کا مزہ کبھی نہیں چکھیں گے, بس دنیا کی موت جو آ چکی وہ آ چکی. اللہ اپنے فضل سے ان کو جہنم کے عذاب سے بچا دے گا, یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے اس کتاب کو تمہاری زبان میں آسان بنا دیا ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں, اب تم بھی انتظار کرو, یہ بھی منتظر ہے. اللہ سبحانہ تعالی جس وقت کے منتظر ہیں اس سے پہلے سدھرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.